کہتے اور رسول اللہ نے اس کی وضاحت کر دی یہ فرمایا زبان موت کے تعلق سے اور کہتے تھے دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز جو ہے وہ موت ہے تو رسول اللہ نے آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز وہ موت ہے اور آگے فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کی تکلیف اس کی ہولناکی ایسی ہے کہ آروں کے چیرنے سے زیادہ اذیت دہ چیز ہے یہ اگر اسلام تلوار کی دھار پر پھیلتا تو 800 سال تک جس قوم نے اسپین پر جن لوگوں نے شاسن کیا اسپین پر اگر پلان کرتے کہ ہر سال 1000 لوگوں کا ایکسیکیوٹ کرنا ہے صرف یہ آبادی آج کی ایسی تھوڑی تھی اس زمانے میں لوگ آبادی اتنی نہیں تھی تو 800 سال میں کیا کچھ نہیں کر دیتے تھے and its military protection allowed a degree of peace and prosperity that had never been known. The reach of this civilization's commerce extended from Latin America to China and everywhere in between. And this civilization was driven more than anything but by inventions. In alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati a'malina man yahdi allahu fala mudilla lah ومن يذلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم من انفسكم ازواجا وجعل لكم من ازواجكم بنينا وحفظة ورزقكم من الطيبات اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم سب یہاں اس 10 روزہ اسلامی کانفرنس کے آخری نشست لاسٹ سیشن میں جمع ہوئے ہیں اور جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ آج انشاءاللہ عزیز میں آپ تمام کے سامنے فیملی پلاننگ یا خاندانی منصوبہ بندی جس کو اردو میں کہیں گے یا ضبط ولادت یا برتھ پریونشن انشاءاللہ یہ ہم معنی الفاظی ہے بہرحال اس کے اندر شامل ہے اس تعلق سے کچھ باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. اس سے پہلے کہ میں اپنے عنوان کی طرف بڑھوں ایک غلط فہمی کا ازالہ انتہائی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ایک غلط فہمی یہ ہوتی ہے کہ اگر عنوان فیملی پلاننگ یا اس پر ہے تو پھر یہ بات طے کر لینی چاہیے تھی کہ اس میں جو صرف شادی شدہ لوگ آئے غیر شادی شدہ لوگ نہ آئیں چونکہ ہو سکتا ہے اس میں بہت سے لڑکے ہو جس کی شادی نہ ہوئی ہو بہت سی لڑکیاں ہو جن کے نکاح نہ ہوئے ہو پھر ان کو سنا کر کیا فائدہ اس سے تو ہو سکتا ہے سماج میں بہائی پھیل جائے. دیکھیں فطری چیز تو یہ ہے انسانی زندگی اور تمام دوسرے معمول جو ہم زندگی میں کرتے ہیں اس کا تقاضا تو یہ ہے کہ کسی کام کے ہونے سے پہلے اسے سیکھا جائے کسی کام کے کرنے سے پہلے اس کی ٹریننگ حاصل کی جائے ہے نا. تو ظاہر سی بات ہے کہ انسان جب فیملی اپنی جو ہے نسل آگے بڑھائیں گا نکاح کریں گا تو اس کو نکاح سے پہلے یہ تمام چیزیں معلوم ہو کہ اب اس کے بعد کیا مرحلے آئیں گے اس کے بعد کیا معاملات ہوں گے اس کے بعد اولاد کی پیدائش میں کیا معاملے ہوں گے ان میں فرق رکھنے کے لیے کیا حلال اور کیا حرام ہوں گا اس کا سیکھنا ان کے نکاح سے پہلے انتہائی ضروری یاد رکھی. اس لیے کہ اگر نکاح ہو جائیں گا اور اس کے بعد کئی اولادوں کو قتل کر دیں گے اور اس کے بعد پتہ چلے گا یہ گناہ تھا پھر کہیں گے کاش کی پہلے سیکھ لیا ہوتا. چونکہ یہ انسانی جان کا مسئلہ ہے یہ انسانی جان کا مسئلہ ہے ایک زندگی کا مسئلہ ہے معمولی بات نہیں یاد رکھیے. اور شریعت میں جان کی بہت بہت عظمت اور حرمت ہے یاد رکھیے انسانی جان کی. تو لہٰذا لوگوں کو نکاح سے پہلے اس کی مسائل پتہ ہونے چاہیے نکاح سے پہلے اولاد اس کی پیدائش اس میں فرق رکھنے کے لیے کیا ہو کیا نہ ہو اسلام نے منصوبہ بندی کے لیے کیا جائز کیا ناجائز قرار دیا یا جو ہے ضبط ولادت کے اندر کیا جائز اور کیا ناجائز ہے اس کا جاننا بے انتہا ان کے نکاح سے پہلے ضروری ہے ورنہ کئی انسانی جانے صرف اس مسئلے کی لاعلمی سے جاتی ہے ہر سال اور ہر جو ہے دہائیوں میں لاکھوں اور کروڑوں لوگ صرف اس لیے مارے جا رہے ہیں کیونکہ انسانی جان کا مسئلہ ہے. شریعت میں انسانی جان کی بڑی حرمت ہے
تو لہٰذا چونکہ اب نکاح کے بعد ایک جان وجود میں آئیں گی تو اس کے وجود میں آنے کے بعد کیا ہو سکتا ہے اسے روکنے کے لیے، اور وجود میں آنے سے پہلے کیا ہے، اس میں کیا حلال ہے اور کیا حرام ہے، وہ جاننا انتہائی ضروری ہے، اس لیے کہ انسانی خون کا مسئلہ ہے۔ اگر ایک بچے کو آپ نے بلا وجہ قتل کر دیا، گوئی یہ آپ نے قتل کیا ایک، اس کو سمجھیے اس جرم کو، لیکن چونکہ آج کے سماج میں یہ جرم مانا ہی نہیں جاتا ہے، اس لیے کہ جو پیدا ہو، اگر سمجھ لیجئے آپ کا کوئی بچہ ہو اور میں اسے قتل کر دوں، تو آپ میرا کیا حل کریں گے؟ لیکن اسی بچے کو اگر پیدائش سے پہلے آپ قتل کرے تو وہ جائز ہے، پیدائش کے بعد قتل کرنا حرام ہے، شریعت میں اس سے پہلے بھی حرام اور اس کے بعد بھی حرام ہے، یاد رکھیں۔ تو اس چیز کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے۔ تو یہ غلط فہمی کوئی نہ رکھے کہ نوجوان لڑکے لڑکیاں جن کے نکاح نہیں ہوئے یا جو ابھی بالغ ہو رہے ہیں، ان کو ابھی سے ان مسائل کا پتہ چلیں گا، ورنہ دیگر دنیا کی تمام فحش کی تعلیمات تو آپ دے رہے ہیں بغیر ان کی عمر کے بھی۔ آج چھوٹے بچوں کو آپ عورتوں کے مسائل کے بارے میں پوچھیے، وہ تمام تفصیلات آپ کو دے دیں گے، چونکہ ان کے لیے کوئی خاص ٹی وی کے ڈرامے اور پروگرام دیکھنے کی ضرورت نہیں، وہ ایڈ ان کو سکھا دیتے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، کس کا تعلق کس سے اور کس کا تعلق کس سے نہیں۔ اگر ٹی وی پہ کوئی فحش ایڈ آئے اور آپ اس کو بند کرنے کی کوشش کریں، تو ایڈ بند ہونے کے بعد وہ گا کے بتاتا آپ کو اس کا تھا نا، میرے کو سب معلوم، پھر آپ بولتے ہیں یار اس کی عقل کو کیا ہوا، اس کو سب سمجھتا ہے ابھی سے، ہے نا۔ تو جو شریعت نے بتایا ہے، انسانی جان کا معاملہ ہے، پھر یہ سیکھنا ضروری ہے، یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو میں بات رکھوں گا، اس میں وہ شادی شدہ اور غیر شادی شدہ، نکاح جس نے کیا جس نے نہیں کیا، جو کرنے والا ہے، یہ سب معاملہ نہیں، اصل یہ ہے یہ ایک انسانی جان کا مسئلہ ہے، اور چونکہ انسانی جان کا مسئلہ ہے اس کو سیکھنا چاہیے، چاہے نکاح کو ابھی تاخیر کیوں نہ ہو۔ دوسری چیز، ایک ہدایت جو میں دوں گا اس لیکچر کے ابتدا میں، وہ ہدایت یہ ہوں گی کہ کچھ باتیں میرے لیکچر میں ایسی آئیں گی جو آپ کو لگیں گی فحش ہے، وہ ہے نہیں فحش، ٹھیک ہے، وہ لگیں گی یہ بات کی کیا ضرورت تھی، یہ لفظ کیوں ادا کیا، وہ لفظ کیوں ادا کیا، اس کو مطلب ہوتا ہے نا، ٹی وی کے اوپر کوئی لفظ آپ کو سنانا نہیں تو ایک آواز آتی ٹی ختم، ویسا کیوں نہیں کر دیا فیض بھائی نے اس کو غائب، اگر میں ایسا کروں گا تو پھر معاملہ وہی رہیں گا، آپ بولیں گے کیا بولنا چاہ رہے تھے فیض بھائی، ابھی بھی نہیں سمجھ جائیں بات، اب وہ ٹی کو آپ کچھ بھی لیجئے اس کے بعد، مطلب وہ الفاظ کو میں اسکین کرتا ہوا، ڈیلیٹ کرتا ہوا، ہٹاتے لوں گا، تو پھر میں آپ کے سامنے بات نہیں رکھ پاؤں گا، اس لیے کہ میں انسانی زندگی کے تعلق سے معاملہ رکھ رہا ہوں، کسی کی زندگی اور موت کا مسئلہ اس پہ انحصار ہے، تو لہٰذا میری تقریر میں کچھ الفاظ ایسے گزریں گے جو ہو سکتا ہے آپ کو لگے کہ غیر ضروری تھے، کیا ضرورت تھی، لیکن یہ ضرورت ہے اس وقت کی۔ تمام تر باتیں تو ہم کر رہے ہیں، جب معاملہ انسانی زندگی کا، اس کی حرمت کا، اور اولاد کی پیدائش یا اس کے روکنے کا آیا، تو یہ جاننا بہت ضروری ہے، تو ظاہر سی باتیں بہت ساری باتیں ایسی لگیں گی کہ یہ فحش ہے، یقیناً میرا مقصد فحش گوئی کرنا نہیں، بری باتیں کرنا نہیں، یا گندی چیزیں بیان کرنا نہیں، بلکہ میرا مقصد ہے آپ کو صحیح ڈائریکشن میں، یا ایک مسلمان نوجوان کو، یا مسلمانوں کو ایک صحیح راہ بتانا کہ اس معاملے میں جہاں اولاد نے فرق رکھنے کا معاملہ ہے، شریعت نے کیا حلال کیا ہے اور کیا حرام کیا، یاد رکھیں۔ اور لا علمی کا نقصان اتنا بڑا، امت اٹھا رہی اور اٹھا چکی ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، یاد رکھی۔ تو لہٰذا کچھ باتوں کو آپ سمجھتے چلیں، کچھ باتوں کو آپ دھیان دیتے چلیں، اور کچھ باتوں کو وقت کی اور عنوان کی اہمیت کے مطابق سمجھتے ہوئے چلے کہ یہاں اس کی ضرورت تھی، کہ میں اس کے بغیر چارہ نہیں تھا کہ میں بیان کرتا ہوں چلوں۔ اور خود کئی باتوں کو اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں بہت واضح الفاظ میں بیان کیا، ان باتوں کو بیان کرنے میں سمجھتا ہوں مجھے بھی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ سب سے حیادار نے ان باتوں کو بیان کیا ہے، تو میں اس سے زیادہ حیادار تو نہیں ہوں، چونکہ انسانی زندگی کا مسئلہ ہے نا، تو اللہ رب العزت نے بیان کیا۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو انسانوں میں سب سے بحیا شخصیت تھی، سب سے زیادہ غیرت والی شخصیت تھی، لیکن آپ کی زندگی کے بھی چند ایسے حالات ہم تک پہنچتے ہیں جو عموماً اگر میں اور آپ اپنے بارے میں کہیں گے تو حرام ہوگا کہنا، لیکن آپ کی زندگی کے وہ حالات بھی ہم تک پہنچتے، وہ اس لیے، اور آپ کی امہات کے حالات پہنچتے، وہ اس لیے کہ امت کو پتہ چل جائے ان مسائل میں کیا کرنا ہے، چونکہ نبی نمونہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ باتیں نبی کی زندگی کی جو عام زندگی میں اور آپ ڈسکس نہیں کر سکتے، وہ باتیں بھی بیان کی گئی حدیث کے اندر، اس لیے تاکہ امت کو ان مسائل کا علم ہو جائے۔ اصل مقصد کو سمجھیے، الفاظ کو نہیں، مقصد کیا ہے وہ سمجھانا۔ ہو سکتا کچھ باتیں ایسی گزرے جو آپ کو لگے، لیکن یہ ضرورت ہوں گی اس عنوان کی، اور میں وہاں اس کو ختم کرتے ہوئے نہیں چل سکتا ہوں، ورنہ پھر آپ کہیں گے آپ پھر ایک خلا باقی رہی کہ اور کسی سننا پڑے گا، یہ کیا تھا اور اس کا معاملہ کیا تھا۔ اور بہرحال ایسے کئی معاملات ہیں جن کو ہم نے خامخواہ کے، جس کو شریعت نے واجب قرار دیا، لا علمی، نہ بتانے کی بنیاد پر، نہ سکھانے کی بنیاد پر، آج کیا کچھ نقصانات نہیں بھگت رہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ اور پھر دنیا کے لوگ جو بے حیائی اور زنا کے اندر
اپنی حدوں کو پار کر چکے ہیں وہ آ کے ہمارے بچے اور بچوں کو اسکول میں سکھاتے ہیں اڈل ایجوکیشن، تو وہاں بڑا وہ کرتے ہیں بڑا اچھا کیا یار بچوں کو یہ سکھا دیا، اس میں آپ کو بھائی بیشر بھی نظر نہیں آتی ہے، لیکن اگر کوئی دینی شخصیت کچھ کہے یہ لفظ یہ باتیں ایسی، یہ تو ضرورت تھی، یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ایسی کئی باتیں، مسائل عورتوں کے مسائل، پیدائش کے مسائل، اور جو ہے بہت سارے ایسے مسائل جو طہارت سے ریلیٹڈ ہیں وہ نکلے ہیں، یاد رکھیں۔ تو یہ حیا کے خلاف بات نہیں ہے، حیا کے ماتحت ہے، تاکہ قوم اصل مسئلے کو جانے، اور جب انسانی پیدائش کا مسئلہ ہے تو بے انتہا ضروری ہے ان الفاظ کا ادا ہونا، اور بے انتہا ضروری ہے کہ تفصیلات سامنے آنا، ورنہ ہم پتہ نہیں کتنی زندگیوں کو ایسی ضائع کر دیں گے اور اس کے بعد روز قیامت پچھتائیں گے ان اعمال پر۔ بہرحال تو یہ دو وضاحتیں، غلط فہمی اور ایک وضاحت کی، اگلے بیانات میں کچھ باتیں آئیں گی اس کو آپ جو ہے سمجھتے چلے، عنوان کی ضرورت ہوں گی۔ ٹھیک، اسی طرح آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے اس معاشرے میں فیملی پلاننگ جس کو کہتے ہیں، جس کو خاندانی منصوبہ بندی کہتے ہیں، یا دوسرے الفاظ میں برتھ پریونشن یا ضبط ولادت، کہ اولاد کی پیدائش کو روکنا، اس کو پریونٹ کیسے کرنا، اس کو کیسے روکا جائے۔ اس معاملے میں لا علمی کی وجہ سے، لا علمی کی بنیاد پر، یا خوبصورت سلوگنز، بیوٹیفل لائنز، خوبصورت سلوگنز کی بنیاد پر آج امت مسلمہ نے اپنے بچوں کو قتل کرنا یہ عام کر دیا ہے، یاد رکھیں۔ میں بڑے افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں لیکن یہ بات بہت عام ہے، یاد رکھیں۔ اگر آپ کہیں مجھے نہیں پتا، تو ہر چیز آپ کو پتہ ہونا ضروری نہیں جو دنیا میں ہوتی ہے، اور ہر چیز جو آپ کو پتہ نہیں ہے اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ وہ نہیں ہو رہی ہے دنیا میں۔ اس لیے کہ اتنا عام سمجھ لیا گیا ہے کہ اولاد کی پیدائش روکنا، چونکہ اس کے اصول ضوابط ہم جانتے نہیں ہیں، نہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور خطائیں کر کر کے پھر توبہ کرنے کا راستہ نکال ہی لیتے ہیں، کیسا نہ کیسے اب توبہ کر لوں۔ خطاؤں کی توبہ تو اللہ جب قبول کریں گا جب کسی مسئلے کو واقعی میں لا علمی سے آپ نے چھوڑا ہے، یہاں تو تمام تر علم کو آپ خاص طور سے دور رکھتے ہیں نظروں سے، تاکہ حاصل کر لوں گا تو پھر وہ کام نہیں کر سکوں گا جو کرنا ہے۔ اور فیملی پلاننگ، خاندانی منصوبہ بندی، برتھ پریونشن، یہ ضبط ولادت کے نام پر ہم نے اپنی اولادوں کو بے تحاشا، بے انتہا اور غیر معمولی طریقوں سے قتل کیا، یاد رکھیں، غیر معمولی طریقوں سے۔ اگر آپ بھی اس چیز کو دیکھ لیں کہ جس انداز سے آج لوگ اپنی اولادوں کو، اور اس ظلم میں بھی وہ ظلم زیادہ اٹھاتی ہے جس کو عورت کہتے ہیں، کہ اس معاملے میں بھی اگر لڑکا ہو تو پھر بھی کسی نہ کسی حد تک رعایت دے دی جاتی ہے، لیکن اگر لڑکی پتہ چل جائے پھر تو اس کا قتل ہونا، اس کا مارا جانا، اس کا مرنا تو پھر ضروری ہو جاتا ہے، یاد رکھیں۔ تو ہم نے، امت مسلمہ نے اس مسئلے کی لاعلمی سے، یا اپنی منمانی کر کے، یا خوبصورت سلوگنز کے نام پر جو ہے اپنی کئی اولادوں کو، کئی انسانی جانوں کو، چاہے وہ لڑکے ہو چاہے لڑکیاں ہوں، اس کو پامال کیا ہے، یاد رکھیں۔ بہت خطرناک جرم ہم نے یہ کیا ہے، اور جیسا میں نے پہلے کہا، اگر میں کسی کے لڑکے کو مار دوں، چھوٹے بچے کو، تو آپ میرا خون کرنے پہ تل جائیں گے، لیکن وہیں اگر وہی والدین اس کو اپنے پیٹ میں مار دیں تو وہ پھر بالکل درست عمل ہوں گا، جائز عمل ہوں گا، ضرورت والا عمل ہوں گا، اس کے لیے وہ مخالف سے لڑیں گے بھی کہ وہ ہم نے کیا نا، ہمارا مسئلہ تھا، تم کوئی کو بیچ میں بول رہے ہیں، تو منہ کیا زیادہ سمجھتا، ہم کو معلوم تھی تکلیف کیا ہے۔ تو یہاں تو آپ مجھے قتل کرنے پہ تلے، اگر آپ کی پیٹ سے نکل کر آنے والی اولاد کو قتل کروں، اور وہاں پیٹ میں ہم خود قتل کرتے ہیں، اور جب اس کو بڑے خوبصورت نام دے دے کر، اور پتہ نہیں کیا کیا، بہرحال تو اس بات کو سمجھنا ضروری ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ نحل، سورہ نمبر 16، آیت نمبر 72 میں یہ فرمایا اور کہا، جو میں نے آیت جو ہے ابتدا میں خطبے میں تلاوت کی، اور فرمایا کہ واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے، تمہیں میں سے تمہاری بیویوں کو پیدا کیا، ازواجاً وجعل لکم من ازواجکم بنینا، اور انہی عورتوں سے تمہیں اللہ رب العزت نے بیٹے اور پوتے پیدا کیے، اور تمہیں اچھی اچھی چیزیں کھانے کو دی۔ تو یہ اللہ رب العزت کا فضل ہے، جود اور کرم ہے، کہ اللہ رب العزت انسان کو اولاد نوازتا ہے، یاد رکھیں، اولاد یہ اللہ کے فضل سے ہے۔ تو اللہ نے یہاں دو فضل گنائے، کہ تمہاری نفس سے ہم نے تمہارے جوڑے بیوی کو پیدا کیا، مطلب آدم سے ہوا آئی، اور اسی عورت سے جو تمہاری بیوی ہوتی ہے ہم تمہارے بیٹے بھی پیدا کرتے ہیں اور تمہارے پوتے بھی پیدا کرتے ہیں، مطلب نسل کو آگے بڑھاتے ہیں ایک کے بعد ایک، اور تمہیں بہترین روزیاں، رزق عطا فرماتے ہیں۔ تو اللہ نے اپنی روزی کی نعمت سے پہلے، اللہ رب العزت نے اولاد کی جو نعمت عطا کی ہے، اس نعمت کو اس آیت کے اندر گنوایا ہے، یاد رکھیں۔ اور اولاد اللہ رب العزت کی بڑی بہترین نعمت ہے۔ اسی طرح بیہقی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں، تزوجوا فإنی مکاثر بکم الامم، کہ تم نکاح کرو اس لیے کہ روز قیامت میں تمہاری کثرت پر فخر کروں گا۔ کیا فرمایا؟
تم نکاح کرو اس لیے کہ میں روز قیامت تمہاری کثرت امت مسلمہ کی تعداد جو بہت زیادہ ہوں گی دوسری امتوں کے مقابلے میں میں اس پر روز قیامت فخر کروں گا. تو لہٰذا فرمایا تم نکاح کرو اس لیے کہ میں تمہاری کثرت پر روز قیامت فخر کروں گا, دوسری قوموں پر جو ہے مجھے فخر حاصل ہوں گا, برتری حاصل ہوں گی. تو گویا شریعتی چاہتی ہے کہ آپ نکاح کریں اور نکاح کر کے اس امت کو آگے بڑھائیں, اس لیے کہ امت بغیر نکاح کے آگے نہیں بڑھ سکتی. اور آپ سے ہم فرما رہے ہیں کہ میں تمہاری کثرت پر خوش ہوں گا, تو ظاہر سی بات ہے کثرت کے لیے نکاح ہوں گے, نکاح ہوں گے تو پھر اولادیں پیدا ہوں گی اور پھر کثرت سے پیدا ہوں گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فخر کا باعث بنیں گی. تو گویا اگر کوئی شخص اولادیں پیدا کرتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فخر کے باعث بنیں گی اس کی اولادیں. وہ اسی طرح شریعت نے, چونکہ اسلام ایک مکمل دین ہے, اس نے اپنے ماننے والوں کو ہر گوشے میں رہنمائی کی ہے. یاد رکھیں ایوری سیکشن, ہر گوشہ زندگی کا ہر مرحلہ, پیدائش, نکاح, موت, اس کے بعد اس کے جو دیگر مراحل زندگی کے ہوتے, تجارت, کمانا اور کس طرح سے جو ہے معاملات ہوں گے, حالات احوال, اخلاق کیا ہوں گے, گویا ہر معاملے میں رہنمائی کی. تو شریعت نے اس معاملے میں جو اتنا اہم ہے اس میں بھی رہنمائی کی. جب کہا نکاح کرو اور کثرت اولاد میں اس پہ فخر کروں گا, تو اس اولاد کے لیے تمام تر اصول, ضوابط, نکاح کے اصول, ضوابط, اولاد کی پیدائش اور تمام معاملات بھی کھل کر ایک دم واضح شفاف طریقے سے اس دین نے بتا دی, چونکہ ایک مکمل دین ہے, کوئی شعبہ اس نے نہیں چھوڑا. اسی طرح اسلام جہاں اپنے ماننے والوں کو نکاح کا حکم دیتا ہے کہ نکاح کرو اور اس کی حکمت بتاتا ہے, تو نکاح کے مقاصد بھی بتا دیتا ہے. جہاں اسلام اپنے ماننے والوں کو کہتا ہے نکاح کرو, اور جیسا سورہ نور نے فرمایا وَأَنْكِحُوا أَيَّامَ مِنْكُمْ, کہ نکاح کر دو تم میں جو بے نکاح ہو. تو جب نکاح کا حکم دیا تو شریعت اسلامیہ نکاح کے مقاصد بھی بتاتا ہے, مقصد کیا ہے نکاح کا, نکاح کیوں انسان کرتا ہے. جو جب شریعت کہہ رہی کرو, اس کے مقاصد میں جو شریعت نے بتایا ہے اس میں سے پانچ مقصد جو بڑے اہم ہیں وہ رکھ رہا ہوں. ویسے تو کئی حکمتیں اور کئی جو ہے اس کے مقاصد ہیں, جس میں سے پانچ اہم مقصد ہیں, جس میں سب سے پہلا مقصد ہے نظروں کی حفاظت ہو. نکاح نظروں کو نیچا رکھتا ہے, ایک مقصد. دوسرا, نکاح سکون اور اطمینان کا ذریعہ ہے. یاد رکھیں نفسیاتی اطمینان, خواہشات چونکہ اس سے پوری ہوتی ہے, نکاح سکون اور اطمینان کا ذریعہ ہے. تیسرا مقصد نکاح کی شریعت نے بتایا, معاشرے میں گناہ کم ہوتے ہیں نکاح کی وجہ سے, ورنہ نکاح نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوں گا, آپ کو پتا ہے زنا ہوں گے عام. تو معاشرے میں نکاح کی وجہ سے گناہ کم ہوتے ہیں اور انسان کبائر میں ملوث نہیں ہوتا. چوتھا فائدہ یہ, انسانی نسل آگے بڑھتی ہے, ہیومن ریس آگے بڑھتی ہے نکاح کی وجہ سے, یہ اس کے مقاصد ہیں. اور پانچواں ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اولاد کی کثرت فخر کی وجہ بنے گی. تو جب ایک انسان نکاح کرتا ہے تو یہ پانچ مقاصد تو کم از کم اس کے سامنے ہوتے ہیں, نظروں کی حفاظت, اس کے بعد معاشرے میں گناہ کم ہو جاتے ہیں, اس کے بعد جو ہے اولاد کی پیدائش, انسانی نسل کا بقا. میرا آج کا تعلق صرف اس عنوان کے اس حصے سے انسانی نسل کا بقا, کہ شریعت کے نکاح کے مقاصد میں سے ایک اہم مقصد ہے انسانی نسل کا بقا, کہ ہیومن ریس, آدم علیہ السلام کی نسلیں, ان کی اولاد آگے پے در پے ایک کے بعد ایک چلتی رہے. یاد رکھیے, تو یہ نکاح کے مقاصد میں سے انسانی نسل کا آگے چلنا. اسی طرح اور جب انسان نکاح کر کے مجامعت کرتا ہے, اپنے بیوی کے ساتھ رہتا ہے, ہمبستری کرتا ہے, تو اس کا ایک اہم مقصد اولاد کی پیدائش ہے. نفس کی تسکین تو ہے لیکن ایک اہم مقصد اولاد کی پیدائش ہے, جس کے تعلق سے اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187 میں فرمایا اور کہا فَالْآنْ بَاشِرْهُنَّ وَابْتَقُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ, کیا اس کے بعد ان سے تم مباشرت کرو, مطلب پہلے رمضان کی راتوں میں بھی عورت سے ہمبستری منع تھی, مباشرت منع تھی, اس کے بعد اللہ رب العزت نے اس کی اجازت دے دی. تو جب مباشرت کی رمضان کی راتوں میں اجازت مل گئی تو اجازت کے ساتھ لفظ دیکھیے کیا ہے, فلآن, تو اب تم جو ہے باشرہن, اپنے بیویوں سے ہمبستری کر سکتے ہو رمضان میں راتوں میں, مباشرت کر سکتے ہو. وابتغوا ما كتب الله لكم, اور اس چیز کو تلاش کرو جو چیز اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیے, مطلب اولاد کو تلاش کرو. تو یہاں قرآن نے مباشرت کو, میاں بیوی کے ملنے کو, ان کی ہمبستری کے ایک اہم مقصد کو بتایا, اللہ نے جو اولاد تقدیر میں لکھی ہے اس کو تلاش کرو, اس کو ڈھونڈو, اس کی کوشش کرو. تو یہاں آیت نے واضح کیا فلان باشرہن وابتغوا ما كتب الله لكم, اب تم مباشرت کرو اپنے بیویوں سے رمضان کی راتوں میں بھی, اور
وہ چیز تلاش کرو جو اللہ رب العزت نے اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوئی چیز کو تلاش کرنے کی اجازت دی ہے۔ تو یہاں مباشرت کا، میاں بیوی کے ملنے کا ایک اہم مقصد کیا ہے؟ اولاد کی پیدائش، انسانی نسل کا آگے بڑھنا۔ اسی طرح خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے اور کہتے ہیں، معاف کرنا، خطیب بغدادی، ان کی ایک جو ہے اس کتاب میں ایک روایت آتی ہے، اور جابر رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی وہ فرماتے اور کہتے ہیں، اذا آتیت اہلک فعمل عملا کیسا، آپ نے فرمایا آپ نے اور کہا، جب تم اپنی بیویوں کے پاس جاؤ تو وہ عمل کرو جو عقل بندی والا ہو۔ کیا فرمایا؟ جب تم اپنی بیویوں کے پاس جاؤ تو وہ کام کرو، عملا، ایسا کام کرو جو عقل مندی والا ہو۔ اور علماء لکھتے ہیں عقل مندی سے مراد ہے اولاد کو تلاش کرو، مطلب ایسے اوقات میں اور ایسے وقت ہم بستری کرو کہ اس ہم بستری سے اولاد وجود میں آ جائے، عقل مندی والا کام، تو اولاد وجود میں آ جائے، اس تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا۔ اسی طرح حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ ان سے لوگوں کو ابھارا جا رہا ہے کہ تم ہم بستری سے جو صرف نفسیاتی تسکین نہ حاصل کرو بلکہ اس کے ذریعے اولاد حاصل کرو، یہ اہم مقصد ہے۔ مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے عقل مندی والا کام کرو، تو یہاں عقل مندی والا کام اس معنی میں نہیں ہے، بلکہ خالی نفسیاتی تسکین مراد نہیں ہے، بلکہ یہاں اس سے مراد یہ بھی ہے کہ تم جو اولاد کو تلاش کرو۔ اسی طرح اولاد ثواب جاریہ ہے انسان کے لیے، انسان جب مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد جن تین چیزوں کے اجر اس کو ملتے ہیں ان میں سے ایک چیز ہے نیک اولاد۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انسان کے مرنے کے بعد کن چیزوں کو اس کو ثواب ملتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، انسان کے مرنے کے بعد تمام چیز کے دروازے، راستے، اعمال کے بند کر دی جاتے ہیں سوائے تین چیزوں کے۔ پہلا فرمایا صدقۃ جاریہ، ایسا کوئی کام جو زندگی میں کر گیا ہو جس سے انسانیت یا جو ہے انسانی نسل فائدہ اٹھا رہی ہے۔ دوسرا او علم ینتفع بہ، اور ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائے۔ اور تیسرا فرمایا ولد صالح یدعو لہ، اور نیک اولاد جو والدین کے مرنے کے بعد ان کے لیے دعائے مغفرت کرے۔ تو اس حدیث میں اولاد کو ثواب جاریہ بتا ہے، یاد رکھی۔ تو اولاد کو تلاش کرنے کا حکم ہے، ہم بستری کا ایک مقصد اولاد کی تلاش ہے، اولاد پیدا کرنا ہے، اولاد ہمارے اور آپ کے لیے مرنے کے بعد یہ ثواب جاریہ بنتی ہے۔ اسی طرح کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھا کہ نکاح جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فخر کی بنیادی بننے والا ہے، جیسے کہ ابو داؤد اور نسائی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ میں روز قیامت تمہاری کثرت پر فخر کروں گا۔ تو نکاح کا ایک مقصد ہے کہ اگر ہم تعداد بڑھائیں گے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فخر کا باعث بنیں گے۔ اسی طرح اولاد کی پیدائش باعث مسرت ہے اور ایک فطری عمل ہے، اولاد کی پیدائش باعث مسرت ہے اور ایک فطری عمل ہے، مطلب جب انسان کو اولاد پیدا ہوتی ہے تو وہ خوش ہوتا ہے، اور یہ ایک فطری عمل ہے، یہ نیچرل جو ہے ایک چیز ہے، یاد رکھیں، یہ غیر فطری عمل نہیں ہے۔ تو اولاد کی پیدائش خوشی کا باعث ہے اور ایک فطری عمل ہے۔ اسی طرح اولاد کی موت ایک بڑی ارمناک چیز ہے، یاد رکھیں، اولاد کی پیدائش جیسا خوشی کی چیز ہے، اسی طرح اولاد کی موت انسان کے لیے ایک المناک واقعہ ہوتی ہے، بہت درد والا واقعہ ہوتی ہے، بہت اس کو تکلیف ہوتی ہے اگر اس کی اولاد جو ہے پیدا مر جائے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا ابراہیم، ان کی موت کا وقت قریب آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹا ابراہیم، ان کی موت کا وقت قریب آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے ہاتھوں میں لیا، اور حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ جو موجود تھے، کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ بھی روتے ہیں؟ تو کہا اے عبد الرحمٰن، اور فرمایا، انا رحمہ، یہ آنسو رحمت ہے جو اللہ نے دیے۔ تو اولاد کی پیدائش سے تکلیف ہوتی ہے، حتیٰ کہ انبیاء کو بھی تکلیف ہوئی اولاد کی موت کے اوپر، معاف کرنا، اولاد کی موت پر انسان کو تکلیف ہوتی ہے، حتیٰ کہ انبیاء کو بھی اولاد کی موت پر، اپنی اولاد کی موت پر تکلیف ہوئی۔ اسی طرح صحیح بخاری کی روایت ہے، اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیٹی کا ایک لڑکا انتقال کر گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت دیکھا گیا، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ تو ایک نبی بھی جو ہے اولاد کی موت پر، اور اولاد سے مراد اپنی ذاتی نہیں، اولاد کی اولاد، نواز سے پوتے یہ بھی ہوتے ہیں، یا اپنے بھائی کی اولاد، اس پر انسان کو تکلیف ہوتی ہے اگر وہ مر جائے تو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بچوں کی جو ہے موت پر والدین کو اجر ملتا ہے شریعت میں، اگر بچے مر جائے آپ کے پیدائش کے بعد، اگر بچے انتقال کر جاتے ہیں، پیدائش سے پہلے انتقال کر جاتے ہیں کچھ وجوہات سے، تو والدین کو اگر وہ صبر کرتے ہیں ان کی موت پر تو ان کو اجر ملتا ہے، یاد رکھیں،
اور بڑا اجر ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں، مسلمانوں کے، یا آپ نے فرمایا، مسلمانوں کے بچے جو بچپن میں مر جاتے ہیں انہیں اللہ جنت میں چھوڑ دیتا ہے۔ مسلمانوں کے جو چھوٹے بچے بچپن میں مر جاتے ہیں اللہ انہیں جنت میں چھوڑ دیتا ہے جس میں وہ گھومتے پھرتے ہیں، اور قیامت کے دن جب اپنے والدین سے ملیں گے تو اپنے والدین کا ہاتھ پکڑیں گے، اور جب تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک اللہ ان کے والدین کو جنت میں نہیں ڈالے گا۔ سبحان اللہ، دیکھیے آپ، وہ مسلمانوں کے بچے جو چھوٹے مر جاتے ہیں، بالغ ہونے سے پہلے مر جاتے ہیں، پیدائش سے پہلے، پیدائش کے فوراً بعد، یا بالغ نہیں ہوئے مر جاتے ہیں، یہ بچوں کو اللہ جنت میں چھوڑ دیتا ہے۔ روز قیامت یہ بچے دوڑتے ہوئے آئیں گے، اپنے والدین، ماں اور باپ کا ہاتھ پکڑیں گے، اور ہاتھ پکڑ کے جنت میں جب تک خود داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ اللہ ان کے والدین کو نہ ڈالے، لیکن ان والدین کے جو موت پر صبر کرے اور جن کی موت کفر اور شرک پر نہ ہوئی ہو، یاد رکھے، اس کے بغیر نہیں، ورنہ کافروں کے بچے بھی مرتے ہیں، کفر اور شرک پہ مرنے والے کا نہیں، توحید پر مرا ہو ان کے بچے ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جائیں گے۔ اسی طرح صحیح بخاری کی روایت ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایسا کوئی مسلم جس کے تین بچے بالغ ہونے سے پہلے مر جائے، ایک روایت میں دو، ایک روایت میں ایک کی بھی الفاظ ہے، ایسا مسلم جس کے تین یا دو یا ایک بچہ بالغ ہونے سے پہلے مر جاتا ہے، مر جائے، اللہ اپنے رحم اور فضل سے اس باپ کو اور اس ماں کو جنت میں ڈال دیں گا۔ ایسا کوئی مسلمان جس کے تین بچے یا دو بچے یا ایک بچہ بالغ ہونے سے پہلے انتقال کر جاتا ہے، اللہ ایسے والدین کو اپنے رحم اور فضل سے کہ انہوں نے صبر کیا تین تین اولادوں کی موت پر، جنت میں داخل کریں گا۔ تو یہ اولاد جنت میں جانے کا ذریعہ ہے، اور وہ اولاد جو بالغ ہونے سے پہلے مرتی ہے جنت میں جانے کا ذریعہ ہے۔ اسی طرح سنن نسائی کی ایک روایت ہے، راوی حدیث فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں، جو مسجد میں صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف بیٹھتے، تو ایک آدمی اس مجلس میں آتا جس کے ساتھ اس کا ایک چھوٹا سا بچہ آتا، اور وہ اپنے باپ کے مانڈی پر بیٹھتا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دیکھا، مطلب ایک مجلس ہوتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحابہ آتے تو ایک صحابی اپنے چھوٹے بچے کو لایا کرتے تھے جو مانڈی پر بیٹھتا، بہت چھوٹا ہوں گا، پتہ نہیں کیا عمر رہی ہوں گی، چھوٹا بچہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے کہ روز لے کر آتا ہے اپنے بچے کو، ایک دن پوچھا اور کہا، تحبہ، کیا تو اس سے محبت کرتا ہے اپنے بچے سے، کیا تو اپنے بچے سے محبت کرتا ہے؟ تو اس آدمی نے جواب دیا، اے اللہ کے رسول، اللہ آپ سے ویسی محبت کرے جیسی میں اس سے محبت کرتا ہوں، مطلب میں اس سے بہت بے انتہا محبت کرتا ہوں، اللہ آپ سے ویسی محبت کرے جیسی میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ اس کے بعد راوی حدیث کہتے ہیں، بہت میں محبت کرتا ہوں، اور کچھ وقت بعد وہ آدمی آنا بند ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، وہ آدمی کہاں ہے جو آتا میری مجلس میں، جو ایک بچے کو ساتھ لاتا اور درس سنتا میرا، میری باتوں کو سنتا، میری مجلس میں تشریف فرما ہوتا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے بتایا، اللہ کے رسول، وہ آدمی روز جو بچے کو لے کر آتا تھا، اس کے اس لڑکے کا انتقال ہو گیا ہے، اور وہ اس مجلس میں اس لیے نہیں آتا ہے کہ اس مجلس میں آنے سے اس کو اس کی یاد آ جاتی ہے، چونکہ وہ روز لے کر آتا تھا اس کو، اب ظاہر سی بات ہے، اب وہ خالی آتا آ رہا ہے، اس کا بچہ اس کے ساتھ نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ اللہ کے رسول، اس کو اتنا رنج ہوا اور وہ اس مجلس میں اس لیے آنا چھوڑ چکا ہے کہ اس کے بیٹے کے انتقال کی وجہ سے اسے یاد آ جاتا ہے ہر بار اس مجلس میں، تو لہٰذا وہ آنا بند ہو گیا، مجلس میں نہیں آ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے بلا کر لاؤ میرے پاس، اسے بلاؤ۔ جب اس شخص کو بلایا گیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسے بتلاؤ۔ جب وہ آیا تو آپ نے فرمایا، اے شخص، تجھے کیا بہتر لگتا ہے کہ اس بچے کے ساتھ یہ زندگی میں فائدہ اٹھائے یا پھر آخرت میں فائدہ اٹھائے؟ اے شخص، تجھے کیا بہتر لگتا ہے، تو اس زندگی میں اس بچے کے ساتھ فائدہ اٹھائے یا آخرت کی زندگی میں؟ وہ صحابی رسول تھے، کیا بولتے؟ انہوں نے فرمایا اور کہا، جب تم کیا تم آخرت میں، کہ جب تم جنت میں جاؤ گے تو ہم تو وہ تم سے پہلے سے دروازے پر تمہارے لیے دروازہ جنت تک کھول دیں گا۔ اے شخص، تم کیا چاہتے ہو، کیا دنیا میں اس بچے کا فائدہ اٹھاؤ، یا یہ تم چاہتے ہو کہ آخرت میں فائدہ اٹھاؤ، کہ یہ بچہ جو تمہارا فوت ہوا ہے یہ جائیں گا، تم سے پہلے جائیں گا اور جنت کا دروازہ تمہارے لیے کھلوائیں گا، تم کیا چاہتے ہو، یہ چاہتے ہو یا زندگی میں فائدہ؟ تو اس شخص نے جواب دیا اور کہا، اس نے کہا آخرت میں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فضا کا لک، تو تیرے لیے یہ ہے، تو تیرے لیے یہ ہوا کہ تیرا بیٹا تجھے جنت میں لے جائیں گا، دروازہ کھلائیں گا۔ اس پر جب یہ صحابہ نے سنا تو ایک شخص صحابی نے کہا، اللہ کے رسول، کیا اس کے لیے خاص ہے یا سب کے لیے ہے؟
فوراً پوچھ لیا کیا اس کے لیے خاص ہے کہ اس کا بیٹا مرا تو جنت میں لے جائیں گا یا سب کے لیے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا کہ یہ تم سب کے لیے, بل کلکم, تم سب کے لیے ہے. مطلب اس امت میں سے جس کسی کی اولاد جو ہے بالغ ہونے سے پہلے مر جائے تو روز قیامت وہ اپنے والدین کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں جب تک داخل نہیں ہوں گی جب تک کہ اس کے والدین کو نہ کیا جائے, اور جنت کا دروازہ کھلوا کے رکھیں گے اپنے والدین کے داخلے کے لیے. دیکھ رہے آپ اولاد کتنی اہم چیز ہے, اس کی پیدائش بھی خوشی اور مسرت, اس کی موت بھی آخرت میں فائدے کا باعث ہے. شریعت میں تو مومن کے لیے خوشی اور غم دونوں فائدے مند ہیں, بشرطے کہ صبر کرے اس پر اور خوشی میں شکر ادا کرے, دونوں چیزیں بڑی اہم ہیں. ٹھیک, اسی طرح اولاد کا قتل غیر فطری عمل ہے. اولاد کی پیدائش باعث مسرت اور فطری عمل, اولاد کا قتل غیر فطری عمل ہے, اور اسلام نے اولاد کو وجود میں آنے کے بعد قتل کرنے کو حرام قرار دیا ہے. احتیاطی تدابیر وجود میں آنے سے سب پہلے ہوں گی, وجود میں آنے کے بعد اولاد کو قتل کرنا شریعت میں حرام ہے. اور اللہ رب العزت نے اس بات کو بالخصوص عربوں کو جو اپنی لڑکیوں کو دفناتے ہیں, اور بالعموم پورے انسانیت کو اور ہم جیسے مسلمانوں کو بھی جو اپنی بچیوں کو پیدائش کے بعد تو نہیں پیدائش سے پہلے جان کر قتل کرتے ہیں, قرآن نے فرمایا سورۃ تکویر سورہ نمبر 81 آیت نمبر 13 سے لے کر 14 میں فرمایا وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, کہ اس لڑکی کو اللہ رب العزت روز قیامت اٹھائیں گا جس کو مار دیا گیا ہوں گا اس کی پیدائش کے بعد اور اس سے پیدائش سے پہلے یا اس کے بعد, اور اس سے پوچھیں گا کہ بتا کس جرم میں تجھے جو قتل کیا گیا. والدین سے تو ان کی ناراضگی اللہ رب العزت کی اس آیت میں ظاہر ہے, اللہ اتنا ناراض ہوں گا کہ ان سے جو ہے ان والدین سے تو بات ہی نہیں کریں گا, اس بچے سے سوال کریں گا اور پوچھیں گا کہ بتا کس جرم میں تجھے قتل کیا گیا ہے. وہ لڑکی جو عرب دفنا دیتے پیدا ہونے کے بعد, اور ان لڑکیوں کو جو ہم پیدائش سے پہلے قتل کرتے آج کے جدید دور میں, اللہ ان بچیوں کو لائیں گا اور پوچھیں گا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, اس بچی سے سوال ہوں گا بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, کہ جرم میں تجھے مارا گیا. اور میں سمجھتا ہوں ان ہنی اور معصوم شاید نہ جانتی ہوں گی اور کیا جواب دیں گی اپنے رب کے سامنے, اور رب کا غضب کیا ہوں گا ان والدین پر جب وہ چھوٹی سی بچی جواب نہیں دے, رب کو کیا جواب دیں گی؟ وہ کہیں گے اللہ تو بہتر جانتا ہے انہوں نے کیوں قتل کیا, میں کیا جانوں, اس کو تو معلوم نہیں دنیا کیا تھی. اندازہ لگا لیجیے اس حد تک برا مانا ہے. دوسری آیت نے فرماتا ہے اللہ رب العزت سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت 151 میں فرمایا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ, کہ تو اپنی اولاد کو اس ڈر سے مت قتل کر دو کہ کیا کھلاؤں گے, نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ, ہم تم کو بھی دیں گے اور ان کو بھی دیں گے. دوسری آیت نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 13 آیت 31 کے اندر فرمایا کہا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ خَشْيَةِ إِمْلَاقٍ, اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے نہ قتل کر دو, اور فرمایا نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاكُمْ, ہم ان کو بھی دیں گے اور تم کو بھی روزی دینے والے. تو کوئی انسان کیا کھلائیں گا اس ڈر سے اولاد تو قتل نہیں کر سکتا, یاد رکھیے یہ بات بالکل طے ہے کہ کیا کھلائیں گے کہاں پڑھائیں گے ان کے لیے آپ اپنے پاس کچھ پیسہ نہیں, نہیں اس لیے کہ ہر پیدا ہونے والا اپنی تقدیر لکھ کر لاتا, یاد رکھیے. کیا آپ اور میں سمجھتے ہیں ہم کھلاتے ہیں لوگوں کو؟ اگر ایسا سوچتے ہیں تو بھول جائیے, وہ اللہ رب العزت جو رزق کا دینے والا ہے آپ کو بھی کھلاتا ہے اور ہمیں مجھے بھی کھلاتا ہے اور ہمارے بچوں کو بھی کھلاتا ہے, یاد رکھیے. وہ اپنا رزق لے کر آئیں گے جب آئیں گے, تو ہر آنے والا اپنا رزق لاتا ہے. تو کوئی شخص رسک کے ڈر سے اولاد تو قتل نہ کرے, یاد رکھی. شریعت نے دو مرتبہ اس کو دہرایا اور اس بچی کا واقعہ بیان کیا کہ اس سے پوچھا جائے گا کس جرم میں اس بچی کو قتل کیا گیا, اندازہ لگائیے وہ بچی کیا جواب دیں گے. اسی طرح جو بچے پیدا ہو گئے تو ان کا مارنا جس طرح سے حرام ہے, اسی طرح ان بچوں کا مارنا بھی شریعت میں حرام ہے جو ابھی پیدا نہیں ہوئے, یاد رکھی. دونوں چیزیں شریعت کے اندر اتنی ہی جو ہے سخت حرام ہیں, اور شریعت نے بچوں کا تو اس حد تک تحفظ کیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حد تک ان کا تحفظ کیا کہ دشمن کے بچوں کا قتل کرنا بھی شریعت میں حرام ہے. ایک واقعہ آتا ہے مسند احمد کی روایت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ میں تھے اور جنگ کے بعد آپ نے دیکھا کچھ بچے قتل کیے گئے ہیں کافروں کے مشرکین کی, تو آپ نے کہا لوگوں سے اور فرمایا کہ آج لوگوں نے قتل میں حد سے زیادہ حد سے تجاوز کیا ہے, حد سے آگے بڑھ گئے ہیں. تو ایک شخص نے کہا اللہ کے رسول کافروں کے بچے ہی تو تھے, اس میں کیا ہوا اگر ان کو مار دیے ہیں؟ تو ایک شخص نے کہا یہ کافروں مشرکین تو بچے تھے, مشرکین کے بچے تھے کیا ہو مار دیے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا ان خیارکم ابناء المشرکین, تم میں سب سے بہترین لوگ مشرکین کی اولاد ہی ہے. اس لیے کہ ابوبکر کون تھے اور عمر کون تھے
عثمان کون تھے، ان کے والدین کون تھے، یہ مشرکین کی تو اولاد تھے یہ سب، تو کہا تم میں سب سے خیر تو وہی ہے جو مشرک کی اولاد ہیں، اور تم اسے قتل کرے ہو، پتہ نہیں آگے چل کر اسلام قبول کر لے جو تم کہہ رہے ہو مشرک کے بچے تھے. تو شریعت نے تو مشرکین کے بچوں کو جنگ کی حالت میں قتل کرنے سے منع کیا، باقی تو چھوڑ دیجئے جنگ کی حالت میں، تو رہا اپنے بچے کو اپنے پیٹ میں مارنا، یہ شریعت کیسے اجازت دیں گی کہ مشرکوں کے بچوں کو مارنے کو جس نے منع کیا، اور جو ہے اتنا ان کا تحفظ کیا، اور شریعت میں یاد رکھیے اتنا ان کا تحفظ ہے اور اتنا ان کے اوپر وہ کیا. اور آپ نے آگے فرمایا اور کہا مشرکین کی اولاد ہے، اور کہا الا لا تقتلوا ذریہ، اور یاد رکھنا آج کے بعد بچوں کو قتل مت کرنا جنگ کے اندر، ذریت کو اولاد تو کسی کی قتل نہ کرنا، چاہے مشرک ہو چاہے مومن ہو ان کا قتل نہیں ہوگا. یاد رکھیے شریعت میں اولاد کی اتنی اہمیت ہے، اور اتنی زیادہ اتنی زیادہ اتنی زیادہ اتنے حق اس اولاد کے جو پیدا نہیں اتنے ہیں کہ ولد الزنا کو بھی وجود میں آنے کے بعد قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے. وہ اولاد جو زنا کی وجہ سے وجود میں آئی اس کو بھی آپ قتل نہیں کر سکتے، رہنے دیجئے اس واقعے کو اور اس بات کو، تو کہ آپ اپنی اولاد کو قتل کریں جو شادی کے بعد وجود میں آتی ہے. شریعت نے اس اولاد کو کہ اگر دو لوگ گناہ کر لے ایک ایسا سنگین جرم جس کے تحت اگر غیر شادی شدہ ہو تو کوڑے لگائے جائیں گے، اور اگر شادی شدہ ہو تو ان دونوں کو قتل کیا جائیں گا، اس کے باوجود بھی اگر اولاد وجود میں آ گئی زنا کے باوجود اس کو قتل کرنے سے بھی منع کیا. اتنی حرمت ہے اولاد کی اور اس کی جان کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور واقعہ ہے، ایک خاتون آئیں کہ اللہ کے رسول مجھ سے زنا ہوا ہے، شادی شدہ تھی، تو کہا پھر تیرے تو سنسار ہے، پہلے تو اسے منہ موڑ لیا، پھر کہا کہ اللہ کے مجھ سے زنا ہوا، پھر منہ موڑ لیا، پھر آ کر کہا کہ مجھ سے زنا ہوا، تو کہا ٹھیک ہے تجھے سزا دی جائیں گی، کیس ثابت ہوا. لیکن اس نے کہا میرے پیٹ میں حمل ٹھہر گیا اس زنا کا، تو کہا پھر اب سزا نہیں دی جا سکتی، جو وجود میں آ گیا اگر زنا کی وجہ سے بھی تو پیدا ہونا حق ہے اس کا، کہا اب اسے قتل نہیں کیا جا سکتا. کہا ابھی جا اس کے پیدائش کے بعد آنا. وہ عورت پیدائش کے بعد آئی، بچے کو ساتھ لائی، کہا اللہ کے رسول یہ پیدا ہو گیا، تو کہا اب یہ پیدا ہوا اس کا حق رضاعت ہے، اسے دودھ پلا، جب کھانے پینے لگے تب آنا. وہ عورت گئی اور پھر جب بچہ کھانے پینے لگا تب آئی، کہا اللہ کے رسول یہ بچہ اب کھانے پینے لگا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ہاتھ میں کچھ دیا، اس بچے نے کھایا، آپ نے کہا اس بچے کو ہٹا لو اب، چونکہ اب یہ سزا کی مستحق ہوئی. بہرحال تو یہاں اس ولد الزنا، اس زنا کے لڑکے کو بھی قتل نہیں کیا گا، اس لیے کہ شریعت میں جو وجود میں آ جائے پیدا ہونا اس کا بیسک اور فنڈامنٹل رائٹ ہے، اس کا رائٹ ٹو برتھ، وہ پیدا ہوں گی. پھر وجود میں آنے سے پہلے بہت ساری تدابیر کی جا سکتی ہے، انشاءاللہ تفصیلی کچھ تدابیر آپ کے سامنے آج میں جو رکھنے کی بہرحال کوشش کروں گا. دیکھیے شریعت فیملی پلاننگ کے خلاف نہیں ہے. اگر فیملی پلاننگ کا معنی یہ ہے کہ اولاد کو ترتیب دینا، ان کے اندر وقفہ رکھنا جس سے اولاد کی کیا کھلائیں گے وہ نہیں، جس سے اولاد کی تربیت کو موقع ملے، تو بالکل جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن یہ تمام چیزیں اس کے وجود میں آنے سے پہلے، یاد رکھیے بات کا تو سوچی ہی مت، وجود میں آنے کے بعد تو بیسک اس کا حق پیدا ہونا ہی ہوگا صرف، ٹھیک ہے. تو اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ میری فیملی میں پلان کروں اس اعتبار سے کہ ایک بچے کے بعد دو سال کا گیپ ہو تاکہ بیوی کی صحت بھی سدھر جائے اور بچے کی تعلیم کے لیے آسانی ہو، تو بہت اچھی بات ہے، اس میں حرج نہیں. لیکن اگر فیملی پلاننگ سے مراد یہ کہ اولاد کو وجود ملا اور ضائع کرو، اولاد کو وجود ملا اور ضائع کرو، اولاد کو وجود ملا اور ضائع کرو، پھر جب دل بولیں گا وہ جو وجود میں آئیں گی تب اس کو باقی رکھیں گے، تو یہ ہرگز فیملی پلاننگ نہیں ہے. یاد رکھیے پلان کہاں، آپ تو برباد کر رہے ہیں اس کو، ٹھیک ہے. تو فیملی پلاننگ کے ماضی میں کیا طریقے تھے اور ابھی جو ہے، مطلب معاف کرنا، جو ماضی میں کیا کیا طریقے تھے پاسٹ میں، اور مستقبل فیوچر میں کیا ابھی چل رہی ہے، چل رہے اور کیا ہوں گے، اس کے تعلق سے کچھ تبصرہ کرتا ہوں. ماضی میں انسان فیملی پلاننگ کرتے تھے، ضبط ولادت، برتھ پریونشن کرتے تھے، کانٹراسیپٹیوس یا مختلف چیزوں کا استعمال کرتے تھے. جو ماضی میں، پاسٹ میں جو استعمال ہوتے تھے، تو فیملی پلاننگ کے یا کانٹراسیپٹیو کے یا ضبط ولادت کے لیے پانچ طریقے اختیار کیے جاتے تھے. پہلا طریقہ تھا جنگ، جنگوں میں خود بخود لوگ مارے جاتے ہیں، پاپولیشن کنٹرول میں آ جاتی ہے اور خود جو ہے برتھ پریونشن کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، پاپولیشن کم ہوتی ہے، لاکھوں لوگ مر جاتے ہیں، آبادیاں کم ہو جاتی تھیں. دوسرا طریقہ تھا اولاد کو قتل کرنا، چونکہ جدید آلات نہیں تھے، اولاد پیدا ہوتی، پیدا ہونے کے بعد وہ پیدائش کے فوراً بعد یا ایک دو سال بعد اس کو گڑھا کر کے دفنا دیتے تھے. یہ دوسرا طریقہ تھا ضبط ولادت کا. تیسرا طریقہ تھا رہبانیت، سیلیبسی، کہ لوگ نکاح نہیں کرتے تھے، عورتوں سے دور رہتے تھے، یہ ایک طریقہ تھا، لیکن عین ممکن نہیں کہ اس پہ انسان ٹک سکے. اس لیے قرآن میں اللہ نے کہا کہ اہل کتاب نے اپنے اوپر رہبانیت اختیار کی حالانکہ ان کو اس کا حکم نہیں تھا، لیکن کرنے کے بعد اس پر قائم نہ رہ سکے، گڑبڑ ہوئی ان سے، خالی نام لیا سیلیبسی کا، رہبانیت کا، اور باقی سب کرتے رہے، ٹھیک.
تو کہا ان سے پھر ہو نہ سکے اس لیے کہ وہ نفس پہ ظلم تھا ان کے. تو سیلیبیسی تیسرا طریقہ تھا جو زمانے میں کہ عورتوں سے دور رہو, اس وجہ سے نہ عورتوں سے نزدیک جائیں گی نہ اولاد وجود میں آئیں گی نہ پیدا ہوں گی, تو اولاد سے دور رہنا, معاف کرنا, عورت سے دور رہنا. چوتھا طریقہ تھا مخنص کاسٹریشن جس کو بولتے ہیں, کہ ایک مرد جو ہے اس کے جو ہے فوتے جو ہوتے ہیں اس میں سے ٹیسٹیز نکال لیے جاتے, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے اس کی خواہشات تو باقی رہتی لیکن اولاد نہیں پیدا ہو سکتی. پھر مخنص جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو کاسٹریشن جس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ جو ہے کر کے جو ہے لوگ اولاد سے بچ جاتے تھے یا اپنے آپ کو اولاد نہ پیدا ہو بول کر کرتے تھے. اور چوتھا اور پانچواں طریقہ تھا جو عزل, عزل جس کو انگلش میں کہتے ہیں کوئٹس انٹرپٹس. عزل مطلب ایک انسان اپنی بیوی سے ہم بستری کرے اور جب اس کے منی خارج ہونے کا وقت ہو تو وہ پیچھے ہٹ جائے, جس کے وجہ سے اس کا منی جو ہے باہر نکلتا ہے, یہ ایک طریقہ تھا. تو یہ پانچ طریقے تھے جو پاسٹ میں استعمال ہوتے تھے جس کے ذریعے برتھ کنٹرول, برتھ پریونشن یا فیملی پلاننگ جس کو عام زبان میں کہیں گے اس کا ایک پارٹ اس طرح سے ادا ہوتا تھا. یہ تو تھا جو ہے ماضی میں کیا ہوا. اب آج کے اس دور میں کیا کیا چیزیں بہرحال ہوتی تھیں ہم اس کو انشاءاللہ دیکھیں گے, اور اس میں میں ہر چیز کے بولنے کے بعد اس کا حکم جو علماء نے لگایا حرام حلال یا کن شکلوں میں جائز ہے انشاءاللہ رکھتا جاؤں گا ایک کے بعد ایک, ٹھیک, تاکہ بات واضح ہوتے جائیں, ٹھیک. لیکن ایک اہم بات اس سے پہلے کہ میں آج کے طریقوں اور اس میں حلال و حرام رکھوں, ان تمام طریقوں میں ایک بات ہر بار اپنے ذہن میں اصولی رکھیں گے, وجود میں آنے کے بعد کوئی طریقہ اختیار نہیں کر سکتے آپ, یہ بات اصولی ہے. یہ سب باتیں وجود میں آنے سے پہلے ہوں گی, جب میں کہوں گا یہ درست ہے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ سب وجود میں آنے سے پہلے. وجود میں آنے کے بعد سوائے پیدا ہونے کے اس کا اور کوئی دوسرا معاملہ نہیں, پیدا ہوں گے سوائے پھر ماں کی جان کو خطرہ ہے, دونوں میں سے کوئی ایک بچانا ہے تو وہ ایک الگ شکل ہے, وہ ایک الگ شکل ہے. لیکن عام حالت میں جو ہے پیدا ہونا اولاد کا وجود میں آنے کے بعد اس کا حق ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح آج کے دور میں جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں یا جو چیزیں استعمال لوگ کرتے ہیں وہ سات قسم کے ہیں, ماضی میں جو ہوتے تھے, پاسٹ میں جو ہوئے وہ پانچ تھے, اب سات ہیں. پہلا اس میں سے ہے رہبانیت, سیلیبیسی, انسان اپنی بیوی سے دور رہے جب تک اولاد نہیں چاہیے. دوسرا طریقہ ہے نیچرل میتھڈز, قدرتی کچھ طریقے جس کے ذریعے وہ اولاد کو وجود میں نہ آنے دیں. تیسرا طریقہ ہے پرائیویٹ بیریئر میتھڈز, کچھ ایسے طریقے جس کے ذریعے کچھ آلات عورت کے جسم میں لگائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے اولاد وجود میں نہیں آتی ہے. اس کے بعد چوتھا طریقہ ہے کمپلیکس بیریئر میتھڈ, مطلب کچھ ایسی چیزیں, پرائیویٹ بیریئر میتھڈ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان خود استعمال کر سکتا ہے جس کے ذریعے اولاد وجود میں نہ آئے, اور کمپلیکس بیریئر میتھڈ وہ ہوتے ہیں جس کے ذریعے مخصوص کچھ عمل کر کے عورت کے جسم میں کچھ چیزیں لگائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے اولاد وجود میں نہیں آتی ہے. پانچواں طریقہ ہے ہارمونل میتھڈز, مطلب ایسے جینس انسانی جسم میں ڈالے جاتے ہیں, ہارمونز ڈالے جاتے ہیں جس کی وجہ سے بچہ وجود میں نہ آئے. اور اس کے علاوہ جو ہے چھٹا طریقہ ہے سرجیکل میتھڈز, مطلب سرجری کے ذریعے اولاد وجود میں آ گئی, ماں کی جان کو خطرہ ہے تو اسے کاٹ کر, سرجیکل میتھڈ یا جس انسانی جسم میں یا خود اولاد کے اوپر سرجیکل میتھڈ. اور پانچواں طریقہ ہے ساتواں طریقہ ہے ابارشن. یہ سات طریقے ہیں جو آج کے دور میں اولاد کے ضبط ولادت یا برتھ پریونشن کے لیے فیملی پلاننگ کے اندر استعمال کیے جاتے ہیں. اب ان سات کے اندر ان کے مختلف اقسام اور کیا اس میں حکم ہے انشاءاللہ میں ایک کے بعد ایک رکھتا جاؤں گا. اب جو جتنے طریقے ہیں جو میں نے سات بتائے, یہ سات طریقے دو قسم کے ہوتے ہیں, ریورسیبل ارریورسیبل, مطلب وہ طریقے جس کے اندر ہمیشگی کے لیے اولاد کا پیدا ہونا بند کیا جاتا ہے, اور وہ طریقہ جس میں وقتاً عارضی ٹیمپرری طور سے روک دیا جاتا ہے. تو ریورسیبل میتھڈ وہ ہوتا ہے جس میں عارضی ہوتا ہے, مطلب تھوڑی دن کے لیے اولاد پیدا نہیں ہوتی پھر ہو سکتی ہے, اور ارریورسیبل میں اولاد کبھی پیدا نہیں ہو سکتی پھر, یہ ٹیمپرمننٹ ہے, ہمیشگی کے لیے ضبط ولادت ہوتی ہے, اور ہمیشگی کے لیے ضبط ولادت کرنا شریعت میں حرام ہے. ٹیمپرری میتھڈز آپ یوز کر سکتے ہیں عارضی, لیکن اس کے علاوہ جو پرماننٹ میتھڈز ہیں جو ارریورسیبل ہوتے ہیں اس کو تبدیل کرنا شریعت میں یہ کام کرنا حرام, یاد رکھیں, ٹھیک. تو یہ ریورسیبل مطلب یہ سات طریقوں میں دو ٹائپس کے ہوتے ہیں, یہ جو واپس ٹیمپرری اور جو ہمیشگی والے, ریورسیبل اور ارریورسیبل, ٹھیک. اسی طرح ایک غلط فہمی کا ازالہ کر دوں اس سے پہلے میں آگے چلوں, وہ غلط فہمی کیا ہوتی ہے, آبادیاں بڑھنے سے رزق کم ہو سکتا ہے, آبادیاں بڑھنے سے آپ کے بچوں کو اچھی تربیت و تعلیم نہیں مل سکتی ہے, زیادہ بچے ہونے سے آپ کا بچہ اچھے اسکول کالج میں نہیں آ سکتا ہے, زیادہ بچے ہونے سے آپ کا بچہ ڈاکٹر انجینئر نہیں بن سکتا ہے, زیادہ بچے ہونے سے پاپولیشن سے بڑی تکلیفیں ہو سکتی, اس لیے کہ دنیا شاہد اور گواہ ہے کہ ہندوستان جیسا ملک, دو دنیا کے ایسے ملک ہے جن کے یہاں سب سے زیادہ آبادی ہے, لیکن ایک کا بیڑا تو غرق ہو گیا چین کا, ہندوستان الحمدللہ اس میں بچ گیا. وہ اس طرح سے
चीन ने फैमिली प्लानिंग के ऐसे मेथड्स लागू किए कि एक इंसान सिर्फ एक बच्चा पैदा कर सकता है। राशन कार्ड जैसे होते हैं, बच्चा पैदा होते कार्ड बनता है, अब दूसरा हो तो फाइन लगेगा, ठीक है, तो एक कर सकता है। तो चीन ने ऐसा खतरनाक नुकसान उठाया है जिसकी इंतिया नहीं कि वहां कोई रिटायरमेंट एज लिमिट नहीं है। मालूम आपको, आप जिंदगी जब तक काम करना पड़ेगा आपको, इसलिए कि जो जवान नस्ल है उनके पास खत्म हो गई है। जो जवान नस्ल जो 14 से लेकर 25 के बीच में होती है वो साफ हो चुकी है, उनके पास सिर्फ बूढ़े हैं और सिर्फ बच्चे हैं। क्योंकि फैमिली प्लानिंग के वो मेथड को इख्तियार कैसे एक बच्चा जिससे फिर हमारा प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, फला होगा या रिस्क की कमी ना हो जाए डर से किया, आज वो परेशान है। हिंदुस्तान ने वो कानून लागू नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह आज हिंदुस्तान अपनी आबादी का पूरे दुनिया में फायदा उठा रहा है। आबादियां सिवाय फायदे के कुछ नहीं लाती है, मालूम आपको, कुछ नहीं लाती सिवाय फायदे के। आज आप देखिए अमेरिका चले जाइए, अमेरिका में अगर एक कॉल करेंगे आप, मोबाइल होते ना आपके, एक कॉल करेंगे तो आपको 25 सेंट्स लग जाएंगे। 25 सेंट्स को आप तब्दील करेंगे अपने रुपये में तो कमोबेश जो है एक कॉल जो जाएंगी कमोबेश 18 रुपये 70 रुपये मिनट जाएंगी। हिंदुस्तान में आबादी का यह फायदा है कि रात में फुकट की कॉलें, फ्री कॉल्स, फ्री SMS, यूजर्स इतने ज्यादा है, लाइंस खरीद ली गई, स्पेक्ट्रम ब्रॉड पूरा जो उनका जितना वो लेते हैं स्लॉट पूरा उनका फायदा देता है, ज्यादा देता है, तो स्कीम्स निकाल रहे हैं, सस्ता कर रहे हैं, दुनिया के सबसे सस्ते मोबाइल, सबसे सस्ती गाड़ियां, सबसे ज्यादा गाड़ियां, सब तमाम चीजें कहां हैं, जहां आबादी है। आज दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनी हिंदुस्तान को टारगेट कर रही, जिसकी इकोनॉमी हालांकि दुनिया के अंदर वर्ल्ड लिस्ट में बहुत कम है, इकोनॉमी के अतबार से रुपया इंडियन रुपीज बहुत आला दर्जे का या आला मुकाम नहीं रखता है, लेकिन उसके बाद भी दुनिया की हर कंपनी आकर हिंदुस्तान में गाड़ियां बेच रही। और बड़ी बात आप जाने दीजिए, औरंगाबाद जैसा शहर जिसकी आबादी 25 लाख के करीब है, इसके फायदे भी देखिए कि औरंगाबाद आज दुनिया में बहुत ऊंचा मुकाम रखता है कि औरंगाबाद में एक वक्त में 150 मर्सिडीज गाड़ियां खरीदी थी, हत्ता कि जर्मनी से उसका मैनेजिंग डायरेक्टर आया था औरंगाबाद, उसने अपने हाथों से चाबियां दी, 150 मर्सिडीज कहीं नहीं बिकी आज तक दुनिया के अंदर। तो यहां कैसे बिकी, आबादी के फायदे भाई मेरे, जर्मनी से आ रहा चाबी देने आपको, जिस गाड़ियों को आप सोचते थे आज आपकी सड़कों पर चलती है, क्यों, पॉपुलेशन, ये आबादियों ने उनको अपने चीजों को सस्ता करके मार्केट में बेचने पे मजबूर किया। तो आज आबादियों के फायदे आप देखिए, इतने फायदे हैं। और इस बात को असल चीज जो नुकसान दे हिंदुस्तान के लिए वो आबादी नहीं है, करप्शन है, याद रखिए करप्शन, आबादी नहीं करप्शन, ये करप्शन सबसे नुकसानदेह चीज, आबादियां नहीं, याद रखिए आबादियों के तो फायदे ही है। और मुकेश अंबानी जो एक मशहूर शख्सियत है, ये एक मरतबा पाकिस्तान गया था, वहाँ उसका एक इंटरव्यू था, इत्तेफाक से मैंने एक चैनल पर जो है उसको इंटरव्यू को देखा था, एक बिजनेस चैनल था वो, शायद CNBC उसका नाम था, उस पर उसका इंटरव्यू आ रहा था, जब पाकिस्तान विजिट किया तो उसे किसी इंटरव्यू लिया और कहा कि हिंदुस्तान के बारे में आप क्या कहेंगे इसकी आबादी से मुतालिक, पॉपुलेशन 100 करोड़ जब हुई थी आबादी, जब वहाँ था 100 करोड़ हुई, उसे पूछा आप क्या कहेंगे, तो बड़ा अच्छा कमेंट किया था उसने और कहा था इंडिया इज नॉट अ कंट्री ऑफ 1 बिलियन प्रॉब्लम, मतलब इंडिया की अगर आबादी 1 बिलियन है, 1 खरब है, तो आप क्या समझ रहे हैं इससे 1 बिलियन प्रॉब्लम होंगे। उसने कहा नहीं, इंडिया इज नॉट अ कंट्री ऑफ 1 बिलियन प्रॉब्लम बट अ कंट्री ऑफ 1 बिलियन अपॉर्चुनिटीज, ये 1 बिलियन की आबादी कोई मसला नहीं है, ये 1 बिलियन की आबादी तो मुख्तलिफ जराए फराहम कर रही है इंसानियत को, अपॉर्चुनिटीज देती है, 1 बिलियन अपॉर्चुनिटीज। तो वाकई में आबादियां नुकसानदेह नहीं है, आबादियां कम होना नुकसानदेह मान लो। और दुनिया आज गवाह है, एक तरफ जर्मनी है जिसकी आबादियां दिन रात घट रही है, उसके बाजू उसका एक मुल्क है पड़ोसी तुर्की, जहां आबादी एक्सप्लोड हो रही है, फैल रही है, तो तुर्की लोग जाते और जर्मनी में बस जाते, तुर्की लोग निकल के क्रोएशिया में चल जाते रशिया की तरफ, चूंकि इसकी बाउंड्रीज बहुत से मुल्कों से मिलती है, तो ये उबल रहा है और वो घट रही है। यहां नए शहर बन रहे हैं, वहां शहर खत्म हो रहे हैं, खत्म हो रहे मानो, चूंकि शादी करते नहीं है, आबादियां बढ़ती नहीं, आबादियों को बढ़ाते नहीं है, तो शहर जो थे 2 लाख के 1.5 लाख 1 लाख वहां कम हो रहे हैं, यहां बढ़ रहे हैं, एक्सप्लोड हो रहे हैं, वहां कम हो रहे हैं। हत्ता कि एक मिसल, एक मुहावरा, एक आम है जर्मन लोगों के अंदर, वो कहते हैं द लास्ट जर्मन विल बी बरीड बाय अ टर्क, आखिरी जर्मन को एक तुर्की वाला दफना देंगे आगे, चूंकि ये बढ़ते जा रहे और ये कम होते जा रहे, तो जब ये कम होंगे तो जर्मनी को जो वर्कफोर्स लगती है हर साल वो तुर्की से लेता है मैन पावर, वो कहता है 5 लाख तुर्कों को दो, तुर्क जब जाते हैं जर्मनी में कहते हैं नेशनलिटी दो, फिर तो उनको देना पड़ती है, तो जाहिर सी बात है इनकी बढ़ते जाएंगी और वो जिना में मुलविस होकर निकाह करते नहीं, औलाद पैदा नहीं करते, मरते जा रहे हैं, तो थोड़े दिन होगा कि जो शहर खत्म हो रहे हैं तो ये तुर्क बस जाएंगे और जर्मनों को दफनाते जाएंगे ले जाकर, समझ रहे आप,
تو آبادیاں فائدہ ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں، یاد رکھے کبھی بھی. آئیے ایک دوسری غلط فہمی، اس کا اظہار کر کے آگے بڑھتا ہوں ان تاریخوں کی طرف، کہ غلط فہمی یہ ہے کہ 120 دن سے پہلے اگر حمل کو ضائع کر دیا جائے تو جائز ہے. یہ پتہ نہیں بات کس نے اڑا دی، یہ افواہ ہے، اس پہ کبھی دھیان مت دیجیے، یہ اڑائی ہوئی بات ہے فالتو کی. کہ 120 دن اگر چار مہینے سے پہلے اگر آپ ضائع کریں تو جائز ہے، ایسی کوئی روایت، کوئی دلیل، کوئی بات کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے، یاد رکھ لیجئے. ہاں حدیث میں صرف اتنا ہے کہ جب ماں کے پیٹ میں بچہ 40 دن کا ہوتا ہے، مطلب 120 دن مطلب چار مہینے کا ہوتا ہے، تب فرشتہ اس میں روح پھونکتا ہے. لیکن یہ تھوڑی کہا کہ اس سے پہلے وہ بے جان ہوتا ہے، اس کو مارنا جائز ہے. روح آتی ہے ایک الگ بات ہے، لیکن یہ تو نہیں کہا شریعت کہ روح سے پہلے وہ گوشت کا ایک ٹکڑا اس کو مار دو. تو یہ غلط فہمی کے چکر میں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ابھی چار مہینے سے پہلے ضائع کر سکتے. نہیں، کوئی حدیث اور کوئی قرآن اور صحیح حدیث کا کوئی متن اس کی دلیل نہیں، دلالت نہیں کرتا کہ آپ بچوں کو چار مہینے سے پہلے قتل کر سکتے. نہیں، وجود میں آنے کے بعد پیدا ہونا ان کا حق ہے، یاد رکھیے. ٹھیک ہے، اب آئیے پہلا طریقہ جو استعمال کیا جاتا ہے برتھ پریونشن کے لیے فیملی پلاننگ میں، وہ ہے سیلیبیسی، ایبسٹیننس، رہبانیت، کہ اپنی بیوی سے دور رہا جائے. ٹھیک، لیکن یہ طریقہ ہمیشگی والا نہیں ہے. ممکن نہیں کہ ہر آدمی شادی کر کے اپنی بیوی سے دور رہے. یہ تو ہو سکتا ہے ایک آدھ مہینہ دور رہے، 40-45 دن دور رہے، دو مہینے دور رہے کہ اولاد نہیں چاہیے، لیکن یہ طریقہ ہرگز کارگر ثابت نہیں ہوتا کہ آپ سیلیبیسی کو اختیار کریں نکاح کے بعد کہ اب دو سال اولاد نہیں چاہیے تو دو سال بیوی کے پاس نہیں جائیں گا. ممکن نہیں، یاد رکھیے طریقہ. گو یہ بھی ایک طریقہ ہے، اور ہمیشگی سے اختیار کرنا تو حرام ہے. ہمیشہ کوئی کسی اپنی نکاح کر کے بیوی سے دور رہے تو نکاح کیوں کیا اس ہے نا، تو ہمیشگی کے لیے یہ طریقہ استعمال نہیں کیا جا سکتا ہے. ٹھیک، لیکن کچھ وقت تک اس طریقے کو اختیار کیا جا سکتا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اولاد آپ کو نہ ہو. تو کچھ وقت اگر آپ میں اتنا معاملہ ہے، اتنا کنٹرول ہے، اتنا ضبط ہے اور آپ دور رہ سکتے ہیں اور آپ برائی سے جو ہے فتنے اور فساد سے اپنی نفس کو بچا سکتے ہیں تو ایک طریقہ ہے. یا یہ طریقہ ان لوگوں کے لیے بھی کارگر ثابت ہو سکتا ہے جن کو کوئی بیماریاں ہو جاتی ہیں، جس کی بنیاد پر ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ اپنی بیوی سے یا اپنے شوہر سے ہم بستری نہیں کر سکتے سال دو سال، تو تب یہ طریقہ کارگر ہو سکتا ہے سیلیبیسی، کہ آپ دو سال تک بیوی کے نزدیک نہیں جائیں گے. یا ان کے لیے بھی ہو سکتا ہے جو پرماننٹلی کچھ وجہ سے ان کی باڈی ڈسیبل ہو گئی ہو اور میاں بیوی ہم بستری نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی دونوں نکاح میں رہنا چاہتے ہیں. جیسے اللہ نہ کرے بیوی یا شوہر کو کسی کو ایڈز ہے، بیماری ہے، لیکن دونوں ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، طلاق نہیں دینا چاہتا وہ آدمی، تو اب ظاہر سی بات ہے ہم بستری نہیں کر سکتے، تو سیلیبیسی وہاں طریقہ لاگو ہو جائیں گا. وہاں اپنی بیوی سے کبھی ملیں گا نہیں، لیکن وہ نکاح میں اس کے رہیں گے. سمجھے آپ بات کو؟ لیکن یہ طریقہ ہر عام آدمی کے لیے تو ظاہر سوٹیبل نہیں ہوں گا، لیکن یہ بھی ایک نیچرل میتھڈ ہے کہ آپ تھوڑے دن اپنے بیوی سے دور رہیں یا جتنے دن اولاد نہیں چاہتے اتنے دن دور رہیں. یہ پہلا طریقہ ہے. ٹھیک ہے، ہمیشگی کے لیے سیلیبیسی حرام ہے، رہبانیت ہاں کچھ وقت کے لیے شریعت میں جائز ہے، آپ اپنے آپ کو روک سکتے. پہلا. دوسرا طریقہ نیچرل میتھڈ، قدرتی طریقے. اب قدرتی طریقوں کے اندر تین طریقے یاد رکھیے، یہ بالکل نیچرل ہے، کچھ نہیں کرنا ہوتا اس کے لیے آپ کو. پہلا میتھڈ ہے ردم میتھڈ، میں اس کی تفصیلات آگے دوں گا. دوسرا ہے کوئٹس انٹرپٹس، عزل والا میتھڈ جو میں نے اس سے پہلے رکھا تھا. اور تیسرا طریقہ ہے، معاف کرنا، اس میں دو ہی طریقے ہیں، ایک ردم اور دوسرا کوئٹس انٹرپٹس، عزل والا. پہلا طریقہ کیا ہے جو ردم میتھڈ ہے، یہ طریقہ یہ ہے کہ عورت کے ان ایام میں اس سے آپ دور رہے جو ایام سب سے زیادہ امکان ہے کہ ان ایام میں ہم بستری کرنے سے اولاد پیدا ہو سکتی ہے، جسو کہتے ہیں انسیف پیریڈ. اب یہ پیریڈ کب ہوتا ہے وہی بتا دیتا ہوں میں، یا میں الٹا کرتا ہوں، پہلے آپ کو سیف پیریڈ کیا ہے بتا دیتا ہوں، تو انسیف آپ سمجھ جائیے کیا ہے. عورت، ایک خاتون، اس کو حیض جب آ جاتا ہے، اس کی ایم سی گزر جاتی ہے، اس کے بعد سے جب وہ پاک ہوتی ہے اس سے لے کر 4 دن سے 7 دن، یہ وہ دن ایام ہوتے ہیں جن ایام میں اگر کوئی آدمی سے ہم بستری کرے تو بہت امکان ہے کہ اس کا حمل ٹھہرنے والا نہیں ہے، اس لیے کہ یہ سیف پیریڈ ہے اور اس کی بچے دانیاں بھی بننا شروع ہوتی ہے اس کے بعد. تو ان ایام میں اگر کوئی ہم بستری کرے تو ضروری نہیں ہے، لیکن ہائی پاسبلٹیز ہے کہ اولاد پیدا نہیں ہوں گی، اس کو بولتے ہیں سیف پیریڈ. اور اسی طرح عورت کے حیض آنے سے پھر 7 سے 4 دن 7 سے آخر دن تک وہ ایام ہوتے ہیں جن ایام میں ہم بستری کرنے سے یہ بھی سیف پیریڈ ہوتا ہے، اس کو وجود میں حمل ٹھہرنے والا نہیں ہے پھر. اور اس کے علاوہ یہ 7 دن یا 4 دن سے لے کر 5-6-7 یا 5 سے لے کر
یا چھ سے لے کر یا سات سے لے کر جو ایام ہوتے ہیں جو بالخصوص دس دن ہوتے ہیں اس کے ایم سی کے بعد سے دس مطلب یہ ایام چھوڑ کے دس دن یہ ہائیسٹ پاسبلٹیز ڈیز ہوتے ہیں جب ہم بستری کرنے سے حمل وجود میں آ سکتا ہے اس کو بولتے ہیں ان سیف پیریڈ اور بالخصوص تیرہواں دن ہم اس کے بعد اور چودہواں دن سب سے ہائیسٹ پاسبلٹیز ہوتی ہے کہ اگر آپ ہم بستری کریں گے تو حمل وجود میں آ جائیں گا تو اس لیے بہت سے لوگ جن کو اولاد نہیں ہوتی ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ چودہواں دن تیرہ بارہ تیرہ چودہ اور پندرہ دن میں ان سے ہم بستری کر ہو سکتا ہے وجود میں آ جائے اور اگر کسی کو احتیاط کرنا ہے تو یہ سیف پیریڈ اس کے لیے جو حیض کے پہلے چار پانچ دن اور حیض کے فوراً بعد چار پانچ دن ہوتا ہے یاد رکھیں اس میں بھی یہ سیف پیریڈ ہوتا ہے اور امکانات ہیں یقینی بات نہیں یاد رکھیں اس لیے کہ حدیث میں الفاظ ہے جس کو پیدا ہونا ہے وہ پیدا ہو کر رہے گا حتیٰ کہ اگر پتھر پہ بھی منی کسی گر جائے اللہ کو اگر اولاد کو وجود میں لائیں تو لا لیں گا مطلب یہ کہ جس کو لکھ دیا اللہ نے وہ تو پیدا ہونے والا ہے طریقہ اختیار کرو تم احتیاطاً لیکن وجود میں آنا ہے تو آنے والا ہے ٹھیک تو پہلا طریقہ ہوا ردم میتھڈ جو نیچرل ہے آپ کو لیکن کیلکولیشن کرنا ہوگا کیا ایام چل رہے ہیں کب کیا ہوا یہ ایک ہے لیکن کوئی گارنٹی نہیں یاد رکھیں تو آپ بولیں گے فیض بھائی کے درس میں سنیں اور پھنس گئے ہیں آ کر ٹھیک ہے میں گارنٹی نہیں لے رہا ہوں میں بتا رہا ہوں کہ کیا احتیاط کی جا سکتی ہے بھائی ورنہ میرے پہ وہ کر دیں گے یہ تھا وہ فیض بھائی ہوں گا نا چار پانچ سال بعد ملیں گے تو بولیں گے یہ تھا وہ جو آپ نے بولے اور میں پھنس گیا ٹھیک ہے میں آپ کو ترکیب بتا رہا ہوں میں ذمہ نہیں لے رہا ہوں میں پہلے واضح کر رہا ہوں ورنہ آپ میرے پیچھے پڑ جائیں گے اس کے بعد ٹھیک ہے میں بتا رہا ہوں یہ سیف پیریڈ ہے لیکن اللہ کو وجود میں لانا ہے تو پھر اللہ کبھی بھی لا سکتا ہے اس پہ اللہ قادر ہے اس معاملے میں ہماری کوئی نہیں یہ احتیاط انسان کر سکتا ہے فرسٹ سیکنڈ میتھڈ عزل کوئٹس انٹرپٹس کہ ایک انسان اپنے بیوی سے ہم بستری کرے اور منی خارج ہونے سے پہلے اپنی بیوی سے دور ہٹ جائے اس معاملے میں بھی یاد رکھیے بہت امکانات ہے کہ اولاد وجود میں نہیں آئیں گی اور اس کے پرسنٹیج کے حساب سے 76% امکانات ہے کہ اولاد وجود میں نہیں آئیں گی صرف 24% امکانات ہے وجود میں آئیں گی بلکہ مطلب اگر 100 عورتوں کے ساتھ مطلب ایک 100 جوڑے اس طرح سے کریں تو صرف 24 کو اولاد ہوں گی اور 76 بچ جائیں گے سمجھ رہے آپ لیکن یہ بھی کوئی پرماننٹ حل نہیں ہے یاد رکھیں اس لیے کہ بہت سی بار انسان اپنے اوپر کنٹرول نہیں رکھ پاتا اور معاملہ یہ ہو جاتا ہے کہ اولاد وجود میں آ سکتی ٹھیک ہے لیکن یہ بھی ایک طریقہ ہو سکتا ہے شریعت کے اندر اس طریقے کی کوئٹس انٹرپٹس عزل کی اجازت تو ہے لیکن پسندیدہ نہیں یاد رکھیں پسندیدہ نہیں یہ کوئی چوائس رسلہ نہیں کہا کہ کرو لیکن اجازت تو ہے آپ کر سکتے ہیں چاہے تو اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی اور کہا میں اپنی غلونڈیوں سے جو ہے عزل کرتا ہوں میں نہیں چاہتا ہوں سے اولاد پیدا ہو تو آپ صلی اللہ علیہ فرمایا ٹھیک ہے تو کر لیکن جب وجود میں آ جائے تو اولاد تیری ہوں گی مطلب اس کے بعد بھی اولاد وجود میں آ سکتی ہے اور فرمایا اللہ نے جو تیری تقدیر میں لکھ دیا ہے اس کو تو پیدا ہونا ہی ہے چاہے تو کچھ بھی کر لے سمجھے آپ بات کو تو پیدا ہو اس پہ لیکن یہ ایک میتھڈ ہے کہ ایک انسان منی خارج ہونے سے پہلے اپنی بیوی سے دور ہو جائے کوئی ٹینشن نہیں تو یہ تھا نیچرل میتھڈ اب تیسرا میتھڈ ہے پرائیویٹ بیریئر میتھڈس مطلب وہ طریقے جو انسان اپنے خود کے استعمال ایسے کرے کچھ چیزیں جن کے استعمال سے جو آسان استعمال کرنا وہ اولاد پیدا نہ ہونے دے اس کے اندر جو پرائیویٹ بیریئر میتھڈ میں تین طریقے ایک اسپرمیسائڈس مطلب ایسی گولیاں جو عورت کی شرمگاہ میں ڈالی جائے ٹھیک ہے اسپرمیسائڈ جس سے جب آپ اس سے ہم بستری کریں تو آپ کا منی اندر خارج ہوتے ہی وہ پورے اسپرمز کو برباد کر دیں گا اس کو مار دیں گا اس کے اندر جو ہوتے ہیں جو جا کر جو ملتے ہیں انڈے سے جو جا کر ملتا ہے نطفے کا حصہ تو وہ جو ہے نہ ملے بول کر اسپرمیسائڈس ایک اس کا دوسرا طریقہ جو دوسرا چیز ہو سکتی جو استعمال ہو سکتا ہے پرائیویٹ بیریئر میتھڈ میں وہ ہے کہ مختلف قسم کے کانڈمز کا استعمال مختلف سے مراد فیمیل کانڈمز اور میل کانڈمز دونوں الگ ہوتے یاد رکھیں ان کا استعمال بھی لیکن یہ بھی ہمیشگی کے لیے نہیں ٹیمپرری میتھڈز بتا رہا ہوں سبھی ہمیشگی کرنا شریعتاً حرام ہے کوئی بھی ہمیشہ اولاد پیدا کرنے کے لیے کوئی کام کرنا حرام ہے ٹیمپرری میتھڈز کسی اولاد میں کچھ فرق رکھنا ہے کچھ سال دو سال کا وقفہ رکھنا ہے تو یہ میتھڈز یہ وہ میتھڈز ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہیں اسپرمیسائڈس سائڈ افیکٹس کا ذمہ آپ کا اپنا ہے یاد رکھیں ان کے سائڈ افیکٹس بہت ہیوی ہوتے ہیں اسپرمیسائڈس کے رہا کانڈمز کا جو معاملہ ہے وہ فیمیل اور میل ہوتے ہیں یہ استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں لیکن اس کے بعد بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے چونکہ کمپنیاں خود بول دیتی ہیں کہ اس کے بعد ہم گارنٹی نہیں لیتے ہیں اس لیے کہ جس کو وجود میں آنا ہے حدیث میں واضح ہے وہ تو وجود میں آ کر رہیں گا لیکن یہ بھی طریقے کر سکتے ہیں یہ طریقوں کی اجازت ہے لیکن یہ پسندیدہ نہیں ہے پھر بھی پسندیدہ تو اولاد وجود میں آنا لیکن احتیاطاً عارضی ٹیمپرری اگر ان چیزوں کو استعمال کر لے تو انشاءاللہ عزیز اس کا جواز تو ہے ہمیشہ کے لیے درست نہیں پسندیدہ نہیں آئیے چوتھا طریقہ کمپلیکس بیریئر میتھڈز کمپلیکس بیریئر میتھڈز وہ ہوتے ہیں جس میں ایک میڈیکل فزیشین ہیلتھ فزیشین اسپیشلی عورت کی شرمگاہ میں
کچھ ایسے ڈیوائسز اور چیزیں بٹھاتا ہے جس کے ذریعے اولاد وجود میں نہ آئے. اور یہ جو کمپلیکس بیریئر میتھڈ ہوتے ہیں اس کے اندر دو تین معروف مشہور چیزیں جو استعمال ہوتی ہے, اس کے اندر پہلا ایک ڈائفرگرام, دوسرا ہے سرویکل کیپ, اور تیسرا ہوتا ہے انٹرا یوٹرین ڈیوائس جس کو آئی یو ڈیز بولتے ہیں. کیا؟ انٹرا یوٹرائن ڈیوائسز, آئی یو ڈیز, جو عورت کے شرمگاہ کے ذریعے جو اس کے بچے دانی میں لگائی جاتی ہے. یاد رکھیں تو یہ تین چیزیں ہوتی ہیں. یہ بھی جو ہے کمپلیکس بیریئر میتھڈ ہے, مطلب یہ وہ طریقے ہیں جن میں آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے اور کم و بیش کچھ نہ ہو تو پہلی بار فٹنگ وہ کر کے دیتے ہیں, چاہے ڈائفرگرام کا معاملہ ہو یا پھر سرویکل کیپ کا معاملہ ہو یا پھر اس کے علاوہ جو ہے انٹرا یوٹرائن ڈیوائسز, جس کے اندر جو سب سے معروف اور مشہور چیز ہے جو لوگ کرتے ہیں وہ ہے کاپرٹی. یہ آئی یو ڈی کی ایک مثال ہے, انٹرا یوٹرائن ڈیوائسز کے اندر کاپرٹی, سی یو 66 یا کاپرٹی جس کو عام زبان میں بولتے ہیں, کاپر کا بنا ہوتا اور ٹی شیک میں ہوتا, ٹی ہوتا ہے نا الفابیٹ ٹی, ٹھیک, تو ویسا وہ بنتا ہے. یاد رکھیں تو یہ وہ ڈیوائسز ہوتے ہیں جو مخصوص آپ کو ڈاکٹرز کے پاس جانا پڑتا ہے, بٹھانا پڑتا ہے. ان کے تعلق سے تین شرائط ہے, اگر یہ تین شرائط میں بیٹھتے ہیں تو درست ہے ورنہ حرام ہے. وہ تین شرائط کیا ہے؟ پہلا, وجود میں آنے سے پہلے, آنے کے بعد یہ کوئی کام نہ کرے. یہ تینوں چیزیں یا اس کے علاوہ جو بھی ہے یہ انسان کے وجود میں آنے سے پہلے کام کرے, وجود میں آنے کے بعد کریں گے تو یہ بھی استعمال حرام. جیسے کہ کاپرٹی جو استعمال ہوتا ہے عموماً عام طور سے, یہ کاپرٹی یاد رکھیے یہ جو ہے حلال نہیں ہے, یہ حرام ہے. اس لیے کہ کاپرٹی کیا کرتا ہے, یہ وجود میں آنے کے بعد وہ جو انڈے سے جا کر منی کا حصہ مل جاتا ہے اس کو وہ ٹی چھڑا دیتا ہے, تو ہر بار وجود میں آنے کے بعد جھڑاتے جاتا ہے. یہ جسو کہیں گے ارلیسٹ ابارشن, ایک دم ابتدائی دور میں 4-5 دن میں جھڑا دیتا ہے اس کو. تو کاپرٹی کانٹراسیپٹیو نہیں ہے, کاپرٹی جو کانٹرا امپلانٹیشن ہے, مطلب وجود میں آنے کے بعد کاٹتا ہے اس کو. تو پہلی شرط کیا ہے یہ آئی یو ڈیز یا کمپلیکس بیریئر میتھڈ کے لیے؟ پہلی شرط یہ ہے, یا سرویکل کیپ یا ڈائفرگرام کے لیے پہلی شرط ہے, یہ وجود میں آنے کے بعد ورک نہ کرتے ہو, وجود میں آنے سے پہلے ان کی ورکنگ سٹارٹ ہو جائے, کہ آنے ہی نہ دے. تو جو پہلی شرط میں کاپرٹی نہیں بیٹھتی, یاد رکھے, اس لیے کاپرٹی وجود میں آنے کے بعد کاٹ کر پھینک دیتی ہے اس کو 6-7 دن کے اندر, جس کی وجہ سے جس کو عام زبان میں کہیں گے ارلیسٹ ابارشن ہے, یہ جائز نہیں استعمال کرنا. اور تیسری چیز, عورت کی جان کو اگر حمل کے وجود میں آنے سے واقعتاً سنگین خطرہ ہو, یہ نہیں کہ صرف میری خوبصورتی بگڑ جائیں گی, جلدی پیدا ہوں گے بچے تو تنگ کریں گے, اسکول کون لے جائیں گا, نہیں, سنگین خطرہ ہو تو اس حالت میں اس کو بٹھایا جا سکتا ہے, اس کے علاوہ اس کا استعمال درست نہیں. پہلی شرط کیا ہے, وجود میں آنے سے پہلے روک دے, اگر ایسا نہیں ہے ان کا استعمال حلال نہیں ہے. کاپرٹی یہ وجود میں آنے کے بعد کرتی, حلال نہیں ہے. دوسرا, شوہر خود ڈاکٹر ہو چونکہ شرمگاہ عورت عورت کو اپنی شرمگاہ نہیں بتا سکتی بے وجہ, لہٰذا درست نہیں. تیسرا, اگر مجبوری ہے کہ اگر وجود میں بچہ آ جائیں گا تو ماں کو واقعتاً جانی نقصان ہو تو پھر بہرحال شاید اجازت دیتی ہے, بٹھا لے تو کوئی حرج نہیں. تو یہ طریقہ عام حالت میں حرام ہے, سوائے اس کے کہ اوپر دیے گئے معاملات میں جہاں انسان مجبور ہو کر سکتا ہے, وہ شرائط جو میں نے بتا دی, ٹھیک ہے. اس کے بعد پانچواں طریقہ ہے ہارمونل میتھڈ. ہارمونل میتھڈ کیا ہوتا ہے, اس کے اندر تین آتے ہیں, پہلا برتھ کنٹرول پلس, ٹھیک ہے, مانے حمل گولیاں, دوسرا اس کے اندر جو چیز آتی ہے وہ ہے ہارمونل امپلانٹس. ہارمونل امپلانٹس کیا ہوتا ہے کہ انسانی جسم میں ایک جو ماچس کی تیلی ہوتی ہے نا, اس جیسی ایک ڈبی ہوتی ہے باریک, وہ عورت کے ہاتھ کے اوپری حصے میں کہیں اندر ڈال دی جاتی ہے, جو کم و بیش 3-5 سال تک ایک قسم کے ہارمونس ریلیز کرتی ہے جس سے اولاد وجود میں نہیں آتی ہے. تو پہلا ہے برتھ کنٹرول پلس, جس کو آپ گولیاں بولتے ہیں, جو بہت مشہور معروف گولیاں مالا ڈی اور اس قسم کی ہے, ان کے سائیڈ ایفیکٹس کا ذمہ آپ کا ہے. یاد رکھیں میں صرف کیا ہو سکتا ہے اس کی حلال حرام نقصان کیا ہو سکتے ہیں باڈی کو, یہ آپ کا مسئلہ ہے, ٹھیک. تو دوسرا ہے ہارمونل امپلانٹس, تیسرا ہے ہارمونل انجیکشنس, ایسے انجیکشن جو کبھی مرد بھی لیتے ہیں کبھی عورتوں کو دیے جاتے ہیں, جیسے 3 مہینے 4 مہینے یا سال بھر تک اولاد پیدا نہیں ہوتی ہے. اس کی چوتھی قسم ہے پیچس, کچھ قسم کے ایسے پٹیاں ہوتی ہیں جو خالی آنکھ پہ چٹکانا ہوتی ہے, مہینے میں 3 دن 3 ہفتے پھر 1 ہفتے نکالنا ہوتی ہے. وہ پٹیاں جب تک ہوتی ہے وہ ہارمونز باڈی میں ریلیز کرتی ہے جس کی بنیاد پر اولاد وجود میں نہیں آتی ہے. اور اس کے اندر پانچواں طریقہ ہے ایمرجنسی کانٹراسیپٹیو پلس, جس کو ای ایچ سی بولتے ہیں, ایمرجنسی ہارمونل جو ہے کانٹراسیپٹیو جس کو بولتے ہیں, جو
72 घंटे के अंदर लेना पड़ती है। ये जो इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स है, ये कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का या हार्मोन्स का बहुत हाई डोज होता है, जो कि अगर 72 घंटे के अंदर ले लिया जाए तो औलाद वजूद में नहीं आती है। ठीक है, तो इसके अंदर पांच तरीके हैं। तो उसमें पहला बर्थ कंट्रोल पिल। अब इसके लिए जो है माने हमल गोलियां जो डॉक्टर्स देते हैं, हफ्ते में ये गोली इतने 7 बार खाना, पूरा जब तक औलाद नहीं चाहिए खाते रहना, ये बहरहाल वो लोग कर सकते हैं जो मजबूर हैं या औलाद पैदा होने से बहुत संगीन उनके जिस्म को नुकसान है। शरीयत ने इसको उसका उन लोगों को जवाज़ है, हर किसी को नहीं। इसके साइड इफेक्ट्स ये आपका जिम्मा है, इसके बहुत साइड इफेक्ट्स होते हैं साइकोलॉजिकल और इसी तरह जो है फिजिकल नुकसान भी बड़े हैं इसके। दूसरा हार्मोनल इम्प्लांट्स, जिसम के अंदर कोई हार्मोन्स की एक डब्बी लगाई जाती है बाली, जो हर 5 साल या 3 साल तक अच्छी होती है और जो औलाद की पैदाइश को रोक देती है। हार्मोनल इंजेक्शंस, जिस्म के अंदर इंजेक्शंस लिए जाते हैं जो 2-3-4 महीने तक वर्क करते हैं। और पैचेस, जो जिस्म पे लगाने से जो है 3 हफ्ते लगा के रखना होता है, 1 हफ्ते निकालना, जिसके असर होता है। और ESCs जो होते हैं इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, ये है। ये तरीका आम हालत में अगर हल्की मकदार में लिया जाए तो उलमा ने कहा जायज़ है, आम हालत में हल्की मकदार में, इसलिए कि ज़्यादा मकदार जिस्म को नुकसान दे, और शरीयत कहती है ना नुकसान दो ना नुकसान सहो, ना तकलीफ दो ना तकलीफ सहो। ठीक है, तो लिहाजा अगर कम मकदार में हो तो ली जा सकती है। ठीक है, इसी तरह ये जो है लिया जाता है तो जो है, और ज़्यादा मकदार में अगर लिया जाता है तो शरीयत ने इसको नापसंद किया है, याद रखिए। कम मकदार में पसंदीदा है, हाई डोज इसका सख्त नापसंदीदा है, और ज़्यादा मकदार में लेना जैसे इंजेक्शन और ESCs जो 72 घंटे में लेते हैं ये हराम है, याद रखिए। ठीक है, तो अगर आप मजबूर हैं और कम मकदार में ये लेके जिसम को कम नुकसान पहुंचा के कुछ आप अपने आप को बचा सकते हैं, इसलिए कि औलाद का वजूद में आने से आपको हैवी लॉसेस जिस्मानी हो सकते हैं, ऐसा माँ को नुकसान हो सकता है रिस्क, और वो सब नहीं याद रखिए, माँ को नुकसान जान का, तो बहरहाल ये सब किया जा सकता है। ठीक, इसी तरह छठा जो मेथड है वो सर्जिकल मेथड्स है। अब सर्जिकल मेथड्स में 3 तरीके होते हैं, एक वैसेक्टोमी जो मर्दों पे किया जाता है, दूसरा जो है ट्यूबल लाइगेशन जो औरतों पर किया जाता है, और तीसरा है हिस्टेरेक्टोमी। अभी क्या होता है बता देता हूँ। वैसेक्टोमी ये सर्जिकल मेथड है जिसके अंदर मर्द के जो है जिस्म में एक ऑपरेशन किया जाता है और जो मनी उसका निकल कर जो है निकलता है उस रास्ते को बंद कर दिया जाता है, उस नस को काट दिया जाता है आम जबान में, जिससे उसका मनी खारिज नहीं होता, ख्वाहिशात बाकी होती है लेकिन मनी खारिज नहीं होता। परमानेंट मेथड, और परमानेंट मेथड कोई भी शरीयत में जायज़ नहीं, याद रख लीजिए, ये चूंकि इररिवर्सिबल, इसमें वापस नहीं हो सकता मामला। वैसेक्टोमी, दूसरा ट्यूबल लाइगेशन, इसके अंदर होता यह जैसे मर्दों में किया जाता है ये औरतों पर किया जाता है, जिसके अंदर जो फेलोपियन ट्यूब एक जिस्म का हिस्सा होता है उसको या तो काट दिया जाता है पूरा, जिससे अंडे नहीं बनते हैं जिसकी वजह से औलाद वजूद में नहीं आएंगी, या उस पर गिरह लगा दी जाती है, लेकिन बहुत मुमकिन है कि ये गिरह हमेशगी वाली होती है और वो बाद में खुलती नहीं, याद रखी, बोलते हैं वो खुलती है लेकिन महल कौन खुलवाएंगा उसको बाद में। तो इसमें भी 2 तरीके, एक गिरह वाला एक काटने वाला, ये भी तरीका दुरुस्त नहीं। और तीसरा हिस्टेरेक्टोमी, इसमें होता यह है कि औरत के जिस्म में ऑपरेशन करके उसकी बच्चेदानी यूट्रस निकाल लिया जाता है, जिसकी वजह से औलाद वजूद में आ ही नहीं सकती। तो ये 3 सर्जिकल मेथड है, और ये तरीके आम हालत में पूरे हराम है, पूरे हराम है, चाहे वैसेक्टोमी हो, ट्यूबल लाइगेशन हो, या इसी तरह हिस्टेरेक्टोमी हो, तीनों हराम, इसलिए कि अल्लाह की खलकत में तब्दीली है सीधा ही, और हमेशगी के लिए आप औलाद का पैदा होना बंद कर दे रहे हैं। और इसके बाद 7वां तरीका है जो आखिरी है, एबॉर्शन। एबॉर्शन के फिर 4 तरीके होते हैं जो किए जाते हैं। पहला टनलिंग, टनलिंग एबॉर्शन का वो तरीका है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के औजारात के इस्तेमाल से औलाद के वजूद में आने के बाद अंदर डालकर उस औलाद को टुकड़े करके या जो भी बोलिए बस कत्ल करके उसको बाहर निकाला जाता है, टनलिंग मेथड। दूसरा मेथड केमिकल मेथड, जिसके जरिए ऐसी दवाएं, ऐसे इंजेक्शंस दिए जाते हैं या ऐसी दवा अंदर डाली जाती है जिसके जरिए जिसके वजह से वो फीटस जो बच्चा भी बन रहा है या जो है वो जो है छोटा हो जाता है, जल जाता है, सुकड़ जाता है और जिस्म से निकाल दिया जाता है। दूसरा, तीसरा जरिया हार्मोनल मेथड्स, ऐसे हार्मोन बॉडी में डाले जाते हैं इंजेक्शन के जरिए जिससे वो हालत पैदा हो जाती जो पैदाइश के वक्त होती है, जिसकी वजह से खुद ब खुद औलाद निकल जाती है और अबॉर्शन हो जाता है। और ये तमाम तरीके मारने के लिए, याद रखिए, इसमें बचती नहीं है औलादें। और उसके अंदर 4था तरीका है सेक्शन मेथड। ये मेथड वो है कि जब बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी को टाइम होगा और आप बच्चा नहीं चाहिए तो औरत का पेट काटा जाता है, सीजेरियन
جس طرح ہوتا ہے سیزرنگ کی جاتی ہے، لیکن سیزیرین میں اولاد بچانا مقصد ہوتا ہے، یہاں سیکشن کے اندر اولاد مارنا مقصد ہوتا ہے، وہاں سیونگ کے لیے اور یہاں ڈیتھ کے لیے کرتے ہیں۔ تو سیزیرین کرتے ہیں، پیٹ چاک کرتے ہیں، چونکہ کافی وقت ہو چکا ہوتا ہے، لیکن اس میں رسک بہت بڑھ جاتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ جتنے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، جتنا آپ ہائر لیول پر جا رہے ہیں، یہ رسک ہیومن لائف کو، انسانی جان کو نسبت بڑھتا ہے، اور سیکشن کے اندر بہت سی بار عورتیں بھی مر جاتی ہیں اس میں، اس لیے کہ وہ اولاد بہت بڑی ہو جاتی ہے، عموماً چار مہینے، چھ پانچ مہینے، چھ مہینے کی، اور آپ اس کو نکالنا چاہیں گے تو اس طرح کے نقصانات پھر ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے سیکشن۔ تو یہ چار قسم کے ابارشن کے طریقے جو کیے جاتے ہیں، تو یہ تمام کے تمام طریقے شریعتاً حرام ہیں، سوائے بڑی جان کو بچانے کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ سمجھے آپ بات کو؟ بڑی جان کہ عورت کو نقصان ہو گیا، مطلب عورت اچھی تھی، اولاد وجود میں آئی، چار پانچ مہینے ہو گئے، اور اب پتہ چلا اس کو ایک ایسا سنگین مرض ہے کہ جس کی وجہ سے یا تو وہ اولاد پیدا کر سکیں گی، یا تو اس کی زندگی بچانے کے لیے اس کی اولاد کو ضائع کرنا پڑے گا۔ تو آپ کیا کریں گے؟ آپ تو یہ مجبوری میں آپ کریں گے۔ اب ان تمام چیزوں میں بھی آپ کو پہلے ایک اسپیشلسٹ سے رائے لینا پڑیں گی۔ کوئی بھی ڈاکٹر بولے تو آپ ابارشن اور یہ تمام چیزیں نہیں کر سکتے ہیں، اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے رائے لینی ہوں گی۔ کوئی بھی عمل جو کریں گے ہمیشگی والا نہیں ہوں گا، ٹیمپرری میتھڈ استعمال کریں گے آپ، ہمیشگی والا نہیں ہوں گا، اور اس کے بعد عالموں سے اس کا مشورہ لیں گے۔ لیکن ہر ایرے غیرے ڈاکٹر سے آپ پوچھ کر کے انہوں نے بول دیے ٹھیک ہے کر دو، نہیں، اسپیشلسٹ اور دو اسپیشلسٹ سے مشورہ لیں گے آپ کبھی بھی اس مسئلے میں، چونکہ انسانی جان کا معاملہ ہے، مذاق مت سمجھیے اس کو، ٹھیک ہے؟ اسپیشلسٹ سے رائے، علماء سے مشورہ، اس کے بعد آپ اسٹیپ لے سکتے ہیں کہ بھائی ان اسٹیپس میں کیا کرنا ہے۔ تو مسلم ڈاکٹر ایک نصیحت ضرور حاصل کریں کہ یاد رکھیں، اس دنیا میں ہو سکتا ہے لوگ تھوڑا بہت ان ذرائع سے کما لیں گے، بہت سے لوگ اپنی کمائی کے لیے بولتے ہیں یہ دے دو، وہ دے دو، وہ کھلا دو، یہ چلتا، وہ کر دو، مشورے دے دیتے ہیں، اٹھا کر منہ کھول دیتے ہیں اپنا، اللہ رحم کرے۔ تو تھوڑے سے اس دنیا کے نفعے کے لیے کبھی بھی انسانی جان کا سودا مت کیجیے آپ، اس لیے کہ جو تھوڑا سا آپ کو نفع یہاں ہو جائے گا، آخرت کی پکڑ بہت سخت ہے، انسانی خون اس کی حرمت بہت بڑی، یاد رکھی۔ یہ رسک کبھی نہ لیں ڈاکٹرز، پہلے دو اسپیشلسٹ سے رائے لے آپ، اس کے بعد جو ہے علماء سے رائے لے، اس کے بعد دیکھا جائے گا انسانی جان بچانے کے لیے، خوشی سے نہیں، ورنہ آج کل ہوتا ہی ڈاکٹرز ارے کرا لو، دوسرا بچہ تمہارا بھی دو سال کا ہی ہے، کیا اس میں ہوتا، کرا لو، چپ، اس کی وجہ سے دوسرے بچے کی تعلیم کا مسئلہ فلاں ہے، اور بولتے ہیں ہاں ٹھیک ہے، اور چلے اور کرا کے آگے خوشی سے کہ وہ اچھا ہو گیا، ڈاکٹر صاحب نے پیسے بچا لیے اپنے۔ تھوڑے سے رقم کے لیے آخرت مت برباد کریں، اور یہ وائٹ کالر مرڈر سے بچیں، یہ وائٹ کالر مرڈر ہے، یاد رکھیں۔ کچھ لوگ سپاری لے کے کرتے ہیں، وہ بلیک کالر ہوتے، پولیس ان کے پیچھے ہوتی، کیا یہ وائٹ کالر مرڈررز ہو جائیں گے اگر ڈاکٹرز بنا شرعی عذر کے ابارشنز کر رہے ہیں یا مانے عمل اس طرح کر رہے ہیں۔ یہ وائٹ کالر مرڈر کہتا ہوں میں اپنی زبان میں اس کو، کہ ایک دم بالکل سفید رکھ کے بھی اپنی کالر خون کر رہے ہیں آپ، یہ مرڈر سے بچیے، بہت سخت چیز ہے۔ دوسرا، والدین ہرگز مانے عمل، ضبط ولادت کے ایسی چیزوں کی طرف نہ جائے جو شریعتاً ان کو اجازت نہیں استعمال کی، لیکن وہ خاموخواہ اپنے نفس پہ کرے کہ آپریشنس کرا لیے، بچی دانی نکلوا دی، اولاد وجود میں آبا ضائع کر رہے ہیں ہر تھوڑے دن کو جا کر، کبھی یہ رسک نہ لے۔ اس لیے اس دنیا میں تو ہو سکتا ہے آسانی سے ہو جائے، آخرت بڑی سخت ہوں گی، یاد رکھیے۔ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32 میں، ومن من قتل نفس بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا، جس کسی نے ایک انسان کی جان لے لی بنا کسی شرع عذر کے، اس کی مثال ایسی ہے اس نے انسانیت کا قتل کیا، اور جس کسی نے ایک جان بچا لی اس کی مثال ایسی ہے اس نے انسانیت کو زندگی دی۔ تو لہٰذا یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، تو کبھی بھی یہ رسک ڈاکٹرز بھی نہ لے، پیرنٹس والدین بھی اس کا بہت خیال رکھیں، اس لیے کہ یہ بہت بڑا ظلم ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح آج ہم دیکھتے ہیں اس ظلم کا شکار اکثر لڑکیاں بن رہی ہیں، اس ظلم کا شکار اکثر لڑکیاں بن رہی ہیں۔ لڑکوں کو تو بچا لیتے ہیں ہم دیکھ کر، لڑکیوں کو مار دیتے ہیں۔ اس ظلم سے ہم پوری بہرحال بچنے کی جو ہے کوشش کریں۔ تو یہ تھی چند باتیں جو اس کے تعلق سے، فیملی پلاننگ کے تعلق سے، اس کے طریقۂ کار جو استعمال ہوتے ہیں، اور ان میں جو فتاوی علماء کی اور جو حلال و حرام کی باتیں تھیں وہ رکھی۔ انشاءاللہ عزیز میں ایک آخر میں اپنی بات ختم کروں گا۔ کسی صاحب نے مجھے ایک نظم لا کر دی تھی کل، اور بڑی بہترین اور بڑی اچھی نظم ہے، اور عنوان سے متعلق نظم ہے۔ گو اس نظم کے اندر کچھ جملے میں نے اپنی طرف سے نکال دی ہے، لیکن بقیہ نظم پوری ویسی ہی ہے، میں اس میں کوئی تبدیلی نہیں لائی، صرف کچھ جملوں کو، چونکہ وہ جنت کے بارے میں تھے اور وہ درست نہیں تھے، میں نے ہٹا دیے، ورنہ باقی نظم اچھی ہے۔ نظم ایک قیاسی واقعہ ہے، ایک قیاسی واقعہ لیکن اچھا واقعہ ہے۔ نظم کا عنوان ہے، اور لائن کٹ گئی۔ آپ فون کرتے ہیں کسی کو، فون کرتے وقت بات کرتے ہیں اور لائن کٹ جاتی بیچ میں،
تو ان کے نظم کا عنوان ہے اور لائن کٹ گئی. بڑا اچھا عنوان ہے, بڑے اچھے سے نظم انہوں نے لکھی. انہوں نے نظم یہ لکھی کہ ایک بیٹی جس کو اس کے والدین نے پیدا ہونے سے پہلے مار دیا, اپنی ماں کو جنت سے فون کرتی ہے. خیاسی اس لیے پہلے کہہ دیا تھا, خیاسی واقعہ ہے, لیکن ایک اچھی نصیحت ہے اس واقعے کے اندر. اور لائن کٹ گئی اس کا عنوان ہے. وہ لکھتے ہیں اور کہتے ہیں, بیٹی فون کرتی اپنی ماں کو اور کہتی ہے, میں جنت سے بول رہی ہوں, ہیلو ممی کیسی ہو. فون آیا کہ میں جنت سے بول رہی ہوں, ہیلو ممی کیسی ہو. یہاں جنت میں پھول کھلے ہیں, منظر رنگ برنگے ہیں, خوشبوؤں کے ڈیرے ہیں, شہد کی جھیلیں پھیلی ہے, دودھ کی ندیاں بہتی ہے, ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہے, چڑیاں نغمے گاتی ہے, سکھیاں گیت سناتی ہے, حمد و ثنائیں ہوتی ہے, میں جھولوں میں جھول رہی ہوں, حوروں کے سنگ کھیل رہی ہوں, میں جنت میں خوش ہوں ممی, لیکن تم یاد آتی ہو. ہیلو ممی, بولو ڈیڈی میرے کیسے ہیں, آپا باجی بھیا منا گھر میں سارے کیسے ہیں, بولو ممی. آگے وہ کہتی ہے, دھرتی امبر چاند ستارے دنیا کیسی لگتی ہے, سونا جاگنا ہنسنا رونا یہ سب کیسا لگتا ہے, بولو ممی. کیا تم بھیا کی آنکھوں میں بھی کانٹا کوئی چبھوتی ہو, کیا تم آپا باجی کی بھی گردن کاٹنے والی ہو, کیا تم اپنے منے کا سر پتھر سے اب کچلو گی, کیا تم اپنے جگر کو خود ہی اپنے ہاتھوں سے کاٹو گی, ورنہ میرے ساتھ ہی تم نے کیوں ایسا برتاؤ کیا. ہیلو ممی, رزق تو میں خود اپنا لاتی, اور کا حصہ تھوڑے نہ کھاتی, جس مالک نے تم کو دیا تھا سب کو دیا تھا وہ مجھ کو بھی دے دیتا. بولو ممی, میں دنیا میں چند دن رہتی, کون سی آفت تم پر آتی, ڈیڈی کے سینے سے لگتی, ساتھ میں بھیا کے بھی رہتی, منے کے سنگ بولتی ہستی, آپا باجی سے بھی ملتی, تم سے لوری سنتے سنتے گودی میں میں سو جاتی, لیکن تم نے مجھ سے میرا جینے کا حق چھین لیا, پیٹ میں اپنے تم نے مجھ کو بولو کیسے قتل کیا, چاخو چمٹا نشتر کاٹا میرے بدن میں گھونپ دیا, مجھ کو تم نے ٹکڑے ٹکڑے کروایا, ریشہ ریشہ چھدوایا, خون میں مجھ کو نہلایا اور گڑھے میں پھکوایا. پیاری ممی, اچھی ممی, یہ تو بولو دنیا جس کو کہتے ہیں جس میں انسان بستے ہیں, وہاں پہ کتے بلی کو بھی کیا ایسا کرتے دیکھا ہے. آگے وہ کہتی ہے, ہیلو ممی, میں جنت میں خوش ہوں لیکن یاد تمہاری آتی ہے, یہ بتلاؤ کیا تم کو بھی میری یاد ستاتی ہے. آگے کہتی ہے, پھر بھی ممی مجھ سے ملنے ایک دن تم بھی اس جنت میں آ جانا, لیکن ممی میرا مالک میرا آقا تم سے جب یہ پوچھے گا جرم وہ کیا تھا جس کے بدلے تم نے میرا خون کیا, بولو ممی کیا بولو گی. آگے وہ کہتی ہے, خالق مالک اللہ کو, بولو ممی کیا بولو گی, خالق مالک اللہ کو, سوچو ممی کچھ تو سوچو, جلدی سوچو, ورنہ مجھ سے جنت میں تم ملنے کیسے آؤں گی. ہیلو ہیلو ممی ہیلو, اور لائن کٹ گئی. بہرحال ایک بہت اچھے عنوان کے تحت انہوں نے ایک نظم لکھی ہے. ایک درد ہے اس میں اس بچی کا جس کو اس کے والدین نے پیٹ میں ہی قتل کر دیا. یہ خون ہے, یاد رکھیے, بہت عظیم جرم ہے. لہٰذا اسی کے تحت میں نے یہ عنوان باندھا تھا. بہت سے لوگوں کو غلط فہمی تھی کہ پتہ نہیں اس عنوان میں میں کیا کچھ بولوں گا یا کیا ہوں گا, لیکن اس کی سنگینی انسانی زندگی سے تعلق رکھتا ہے. یاد رکھیں, یہ وہ شعبہ ہے زندگی کا جو نکاح کے بعد اور تمام مرحلے گزرتے ہیں, اس کا جاننا بھی ضروری ہے. چونکہ انسانی زندگی کا معاملہ تھا, میں نے اس عنوان کا انتخاب کیا. اللہ سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالی ہم تمام کو جو کچھ کہا سنا گیا اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, ہم تمام کو دین اور شریعت کو سمجھ کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کچھ خطائے اور گناہ ہم سے ہوئے اللہ رب العزت اسے معاف کرے, اور اللہ سبحانہ تعالی جنت میں ہمیں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, جہنم سے ہمیں نجات دے. جب تک زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ایمان پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر منیر احمد ہے, میں ایک کارڈیالوجسٹ ہوں پریکٹیسنگ. فیض بھائی آپ نے جو آج کافی انفارمیٹیو ٹاک دیے ہیں الحمدللہ, لیکن جیسے بھی اب سائنس کافی ایوالو ہو رہی ہے, کافی ٹیکنالوجیز آ رہے ہیں, اور
اولاد کی خواہش ہے کتنی شدید اور وہ ہے کہ اس میں کبھی کبھی ہم سے یہ ہو سکتا مطلب شرعی ہے یا نہیں اس کو دیکھنا بھی ضروری ہے تو میں آپ سے کچھ چیزوں میں کلیریفیکیشن چاہوں گا یہ جو نئے میتھڈس آ رہے ہیں اس میں ایک تو ہے سپرم بینک جیسا بلڈ بینک ہے اسی ٹائپ آج کل ایک سپرم بینک بھی آ رہی ہے کہ جس میں مطلب ایک سپرم کلیکٹ کیا جاتا ہے نمبر آف ڈونر سے اور وہ یوز کیا جاتا ہے مطلب ولادت کے لیے سیکنڈ ہے آئی وی ایف ان وٹرو فرٹیلائزیشن ٹیسٹ ٹو بیبی جو بولتے ہیں جس میں کہ سپرم اور اووم ہسبینڈ اور وائف کا ہی ہوتا ہے لیکن فرٹیلائزیشن از ڈن آؤٹ سائڈ دا باڈی جس کو اس کو لیتا ہوں پہلے آپ نے جو اسی ترتیب میں رہتے ہیں چلے بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ آج کل چونکہ جدید ٹیکنالوجیز کا استعمال ہوتا ہے تو ایک جیسا بلڈ بینک ہوتا تھا ایک نئی چیز ہے کہ اسپرم بینک ہوتا ہے اسپرم بینک میں ہوتا یہ کہ لوگ اپنا اسپرم دیتے ہیں ڈونر ہوتا ہے پھر اگر کسی کو اولاد نہ ہو سکتی ہے تو وہ وہاں جا کر وہ کرتا ہے اور اس سے مخصوص جو کیریکٹر صفت وہ سب لکھا ہوتا ہے اس سے لے کر وہ دیتا ہے تو کیا اسپرم بینک سے لے کر ولادت کے لیے استعمال کرنا دوسرے تو شریعتاً اسپرم بینک سے لے کر ولادت کے لیے استعمال کرنا یہ حرام ہے یاد رکھیے شریعتاً اسپرم بینک سے یا ڈونر کسی سے اسپرم لے کر اگر کسی کو قدرتی طور سے نہ ہو تو کسی اور کا اسپرم نہیں لیا جا سکتا اس لیے کہ شریعت میں خاندان بڑا اہمیت رکھتا ہے کون سے نسب سے انسان آ رہا ہے اور چونکہ زنا میں نسب بدل جاتا ہے اس لیے زنا کی سزا اتنی سخت ہے تو اسپرم بھی تو وہی کر رہا ہے ایک قسم کا وہ ایک قسم کا زنا ہی ہے کہ آدمی نہ ہوتے ہوئے اس کا وہ لیا جاتا ہے اسپرم بینک کا اس طرح کا یوز وہ درست نہیں ٹھیک جی دوسرا آپ کا ان وٹرو فرٹیلائزیشن دوسرا تھا ان وٹرو فرٹیلائزیشن جس میں ہوتا یہ ہے کہ مرد کا ہی جو ہے اسپرم لیا جاتا ہے منی عورت کا انڈا ہوتا ہے لیکن چونکہ جس میں کسی نقص کی وجہ سے وہ اندر نہیں مل سکتا اسے باہر آلات کے ذریعے ملا کر واپس جس میں ڈالا جاتا ہے عورت کے تو یہ طریقہ جائز ہے اس لیے کہ اس میں عورت سے اور وہی مرد مطلب بیوی اور شوہر سے ہی لیا جاتا ہے دونوں کا ہوتا ہے اس کو باہر نکال کر کیا جاتا ہے اور اس کو پھر جو ہے عورت میں واپس ڈال دیا جاتا ہے تیار ہونے کے بعد تاکہ وہ پھر جو ہے آگے بڑھنا شروع اس لیے کہ کچھ لوگوں کو بیماری اور مرض ہوتا ہے یا جسم ساتھ نہیں دیتا اولاد وجود میں آنے سے ابتدائی دور میں ضائع ہو جاتی ہے تو لہٰذا اس کے لیے ترکیب ہے کہ باہر لیکن اس میں اس چیز کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ جن لوگوں سے یہ کروا رہے ہیں آپ کو ان پر اعتماد ہو ورنہ ایسے کیسے سامنے آئے ہیں کہ لوگوں نے اپنا دواخانہ چلے بول کر اس عورت کا جو شوہر تھا اس کے اسپرم کام کے نہیں تھے تو دوسروں کے لگا دیا اور اس میں ڈال دیا اولاد پیدا ہوگی بتا گیا بعد میں ڈی این اے ٹیسٹنگ پتا چلا اس کا باپ کوئی اور ہے تو اس معاملے میں یہ احتیاط ضروری ہے کس لیب پہ آپ اعتماد کر رہے ہیں کون لوگ اس کو چلا رہے ہیں کیا ان پر اعتماد کیا جا سکتا ہے اتنے ایک بہت اہم مسئلہ ہے لیکن تو اگر ایسا ہوتا ہے اور ایک ہی اس بیوی اور اس شوہر کا اس کا انڈا اور اس کا اسپرم لیا جاتا ہے منی سے اور ملا کر باہر اندر واپس ڈالا جاتا ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی خباحت اور حرج نہیں ہے جی سر ایک اور پوائنٹ ہے سروگسی ایک نیا آیا ہے سروگیٹ مدر جس میں کہ جیسا بول سکتے کہ یوٹیرس کرائے پہ لیا جاتا ہے اور وہ کیا جاتا ہے تو اس کا بھی کیا رولنگ ہے بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ سروگیسی جو ہوتا ہے اس میں ہوتا یہ ہے کہ ایک عورت کے اندر مطلب ایک عورت اور ایک مرد ہوتا ہے لیکن اس عورت نے وہ طاقت نہیں ہوتی اس بیوی میں کہ اس بچے کو پال سکے تو اس کو جسم سے باہر نکال کر بنا کر دوسری عورت کے بچے دانی یوٹرس میں ڈالا جاتا ہے تو ماں باپ الگ ہوتے ہیں لیکن بچہ کسی اور کے پیٹ میں پرورش پاتا ہے اس کو سیروگیسی بولتے ہیں اور ایسی عورتیں جو کرتی ہیں اس کو سیروگیٹ مدرز بولتے ہیں ٹھیک ہے تو بھائی نے سوال کیا کہ سیروگیسی درست ہیں تو شریعت علماء نے کہا سیروگیسی حرام ہے اگر باہر نکال کر اندر ملا کر واپس عورت کے بیوی کے ہی جسم میں ڈالا جائے وہ معاملہ تب تک تو ٹھیک ہے لیکن اگر ویسا کر کے کسی اور چونکہ جب کسی اور کے پیٹ میں ڈالا جائے گا تو جو خون رواں ہوتا ہے ظاہر سی بات ہے وہ بھی صفت رکھتا ہے وہ کسی عورت کا ہوں گا تو علماء نے کہا یہ حرام ہے سیروگیسی حرام ہے شریعت میں اس کے برعکس اگر وہ آئی وی او جو آپ نے کہا انٹر جو فرٹیلائزیشن کا ہوتا ہے جو اندر نہیں ہو پاتا تو وہ بہرحال درست ہے لیکن سیروگیسی اور اسپرم بینک یہ دونوں کا بہرحال شریعت میں موجود نہیں اس کا استعمال کرنا حرام ہے جی ایک اور فیض بھائی یہ بہت امپورٹنٹ اور ویری ریسنٹ ہے اس میں کیا کر رہے ہیں کہ اسپرم مطلب ہسبینڈ کے ہی اسپرم اسٹور کیے جا سکتے ہیں فار دا ایئرس آل ٹوگیدر اس میں کچھ ایسے کیسز ہوئے کہ ہسبینڈ کے ہی اسپرمس اس کے انتقال کے بعد اسی کے ہی وائف کو بعد میں ان وٹرو ٹائپ یوز کیا ہے تو یہ اس کی ولادت لیکن ہسبینڈ کے انتقال کے بعد ہوئی ہے تو پھر یہ اپنے اس میں کیا رولنگ میں نے ایک سوال کیا کہ جو ان وٹرو فرٹیلائزیشن کا انہوں نے کہا تو ایسا کچھ ہوتا ہے جیسا یہ سوال بہت سی بار ان کی طرف سے بھی آتا ہے جیسے کہ کچھ ایسے مریض ایسے آپریشنس ہوتے ہیں جس میں امکان ہوتا ہے اس آپریشن کے بعد یا اس دوا کے کھانے کے بعد
ये औलाद पैदा नहीं कर सकेगा। तो वो क्या करते हैं, जवानी में उसके स्पर्म्स निकाल लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं, फिर बोलते हैं बाद निकाह तुम उसको इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि वो उस इलाज की वजह से मरीज हो जाता है या वो काम नहीं कर सकता। देखिए इस मामले में उलमा की कोई वाज़े राय मेरे सामने अब तक नहीं आई, मतलब कोई क्लियर ऐसा वो मतन हो कि उन्होंने कहा कि ये फलाएँ फलाएँ। और ये बहुत हाल का ही है, जो बिल्कुल रिसेंटली ऐसा हो रहा है कि स्पर्म बैंक का जब से एक सिलसिला आया है, फिर लोगों ने उठा के रखना शुरू किया, फिर चाहे बीमारी की वजह से, फिर चाहे जैसा आपने कहा इंतकाल के बाद शौहर के, फिर उसी का जो है लेकर नुतफा उसमें डाला जाता है। तो इस मामले में बहरहाल मेरे पास कोई अभी उसका कोई मशवरा राय नहीं, इंशाल्लाह कभी आए तो मैं आपको ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा। अगर किसी की औलाद खुद से ही ज़ाया हो जाए या बच्चे में किसी नुख्स बीमारी की वजह से ज़ाया करना पड़े तो इसका क्या मामला है, प्लीज़ बताइए। ऐसी औलाद रोज़े महशर के दिन अपने वालदैन से क्या सवाल करेंगी, बताइए। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये, अगर किसी की औलाद खुद ही से ज़ाया हो जाए के वजूद में आए लेकिन बीमारी, जिस्मानी कुछ वजूहात या मुख्तलिफ चीज़ों की वजह से एक महीना, दो महीने, तीन महीने, चार महीने वजूद में तो रहती है और बाय नेचर बट नेचुरल वो ज़ाया हो जाती है, वो निकल जाती है, तो बहरहाल इस मामले में वालदैन पर कोई गुनाह नहीं है। और ये औलाद भी इंशाल्लाह ये चूँकि मर गई है, रोज़े क़यामत आपके लिए वो बच्चे होंगे जो आकर ले जाएंगे उसमें शामिल होंगी पहले। लेकिन उन्होंने आगे पूछा, या बच्चे में किसी नुख्स या बीमारी की वजह से अगर ज़ाया करना पड़े, ये सवाल थोड़ा अलग है। पहले उसमें वो बच्चा जो खुद से ज़ाया हो रहा है वो जन्नत में रहेगा, लेकिन बीमारी की वजह से बच्चे को ज़ाया किया जा रहा है तो इसमें पहली चीज़, क्या बच्चे की बीमारी ऐसी है जिसके वजह से माँ की जान को ख़तरा है, अगर नहीं तो फिर उसको ज़ाया नहीं कर सकते आप। बच्चे में क्या ऐसी बीमारी है, वरना शेख बिन बाज रहमतुल्लाह से और दीगर उलमा से सऊदी लजना से एक सवाल हुआ था, एक बच्चा है माँ के पेट में जिसको जिल्द नहीं है, स्किन डेवलप नहीं हुई, इसी तरह उसके हार्ट का वॉल काम नहीं करता है, इसी तरह उसके हाथ पैर टेढ़े है, मतलब डिसफंक्शनिंग है, ख़राब है, उसका फेफड़ा काम नहीं करता है, उसका जहन मुकम्मल डेवलप नहीं हुआ, तो क्या ऐसे बच्चे को ज़ाया कर सकते हैं। देखिए उसमें क्या क्या नुकसान है, उसका जहन नहीं है, उसका दिल काम नहीं करता, उसको जिल्द नहीं, उसके हाथ पैर ख़राब है, अब इंसान में क्या बचता है, सांस उसकी नहीं चल रही बड़ा। तो शेख बिन बाज और दीगर उलमा ने कहा क्या वो ज़िंदा है और माँ की जान को कोई ख़तरा है, तो कहा नहीं, तो कहा फिर पैदा होना उसका हक़ है, फिर पैदा होना उसका हक़ है, फिर आप मत ख्यास कीजिए कि वो कैसा होगा क्या, फिर पैदा होना उसका हक़ है। तो लिहाजा अगर किसी के पेट में बच्चा हो और उसका नुकसान ये हो कि अगर वो पेट में रहने से माँ की जान को ख़तरा हो, तो ज़ाया करना कराहत के साथ, बुराई के साथ, स्पेशलिस्ट से मशवरा लेकर दो, उलमा से बात करके फिर ज़ाया किया जाए, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ रोज़े क़यामत गुनाह नहीं होगा। लेकिन सिर्फ इस वजह से कि वो बोल रहे बीमार हैं, तो अगर वो हयात जिंदा है उसकी माँ के पेट में तो पैदा होना फिर उसका हक़ है, फिर आप उसको ज़ाया नहीं कर सकते, फिर वो पैदा होगा। लेकिन अगर कोई ऐसा करे कि बच्चे में कोई बता दे डॉक्टर कि उसका हार्ट ख़राब है, क्या फ़ायदा ऐसा बच्चा पैदा होके, उनकी बातों में मत जाइए, इसलिए कि साइंस इतनी तरक्की नहीं कर चुकी है कि इतनी बारीकी बता सके क्या नहीं। बहुत सी बार होता है कि लोग, एक वाक़िया मैं सुनाता हूँ, एक खातून थी और उसको जो है लड़के की बड़ी ख्वाहिश थी, उसको लड़कियाँ थी, वो एक मरतबा गई डॉक्टर के पास और उसको फिर हमल ठहर गया, गई तो पता चला फिर लड़की है, डॉक्टर ने कहा लड़की, उसने कहा अगर लड़की है तो पहले मुझे तीन चार लड़कियां हैं, इसको ज़ाया कर दो। जब उसको ज़ाया किया गया और जब वो बाहर निकल कर आया कत्ल के बाद, तो वो लड़का था, इसकी तकदीर ही मतलब लड़का नहीं था, और एक चूँकि जुर्म भी किया उसने इस नीयत से कि लड़की होंगी तो मार दूंगी, लड़का होंगा तो अल्लाह ने उसको इबरतनाक सज़ा दे दी। अब कैसा उसके दिल पर गुजरी होंगी कि तीन लड़कियाँ थे, लड़का नहीं था उसको, और उस पर उसने लड़के को कत्ल कर दिया अपने। तो एतमाद मत कीजिए इन चीज़ों पर, हो सकता है कुछ हद तक ये 100% नहीं होते राइट, याद रखिए ये अप्रोक्सीमेशन होता है, डॉक्टर्स खुद कहते हैं कि इतना इतना इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, 20% चांसेस है, 15%, 5%, 10%, 90% बोलते हैं ना, परसेंट क्या है, मतलब कि एग्जैक्ट 100% नहीं बोल सकते हम, दावेदार नहीं है इस चीज़ के, ठीक है। तो लिहाजा आप उनकी बात ना सुने, अगर वो ज़िंदा है और माँ को कोई तकलीफ नहीं है तो टू टेक बर्थ उसका बेसिक राइट है, उसका बुनियादी हक है और वो पैदा होगा। जी अस्सलामु अलैकुम। फैज भाई, जैसा आपने बताया कि दूसरों की शर्मगाह देखना हराम है, तो मैं एक मेडिकल स्टूडेंट हूँ, तो आपसे पूछना चाहता हूँ कि एक मेडिकल स्टूडेंट ने क्या एहतियात बरतनी चाहिए, और साथ में ये भी पूछना है कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स जो है, हार्मोनल पिल्स, फैज भाई, उनके एडवर्स इफेक्ट इतने ज़्यादा होते हैं कि पैरालिसिस, कैंसर, यहाँ तक कि सडन डेथ तक उनसे हो सकती है, क्या तब भी ये जायज़ हो सकते हैं इनका यूज़? भाई ने दो सवाल किए, एक तो ऐसा मैंने कहा शर्मगाह देखना और
दिखाना, ये दोनों दुरुस्त नहीं। तो वो एक मेडिकल स्टूडेंट है, तो क्या उनका ही मामला, चूंकि अब स्टडी कर रहे हैं तो क्या मामला। तो देखिए यहाँ इस चीज़ का आपके पास जवाब है, चूंकि आप इंसानों के एक बड़े फ़ायदे के लिए, उनके इलाज के लिए, इंसानियत की फ़ायदे के लिए काम कर रहे हैं, जिसके लिए जब तक आप मुशाहिदा ना करेंगे तो आप उस इलाज बीमारी तशख़ीस नहीं कर पाएंगे। तो बहालत मजबूरी अगर आप ये कर रहे हैं कराहत के साथ, मतलब आप खुशी से ना करें कराहत करें, जैसा मैंने बहुत सी बार देखा मेडिकल कॉलेजेस के अंदर लाशें होती है, कुछ बच्चों को डिसेक्शन के लिए दिया था, ये तुम्हारी, किसी को फीमेल मिलती है किसी को मेल मिलता है, और बहुत से लोग उन लाशों के साथ मस्खरी हरकतें करते मैंने देखा। डिसेक्शन के अंदर हासिल है उसका ये है, उसको ये बना हुआ है, कितनी बुरी बात है कि आदमी मर चुका है। आपने फरमाया मुर्दों को बुरा ना कहो, वो अपने अंजाम को पहुंच चुके, वैसे उसका इबरतनाक अंजाम है कि उसको दफनाया नहीं गया और उस पर उसके साथ ये सलूक होता है। तो हुरमत के साथ आप, या फिर जिंदों को भी हो सकता है कभी आपको तशखीस के लिए देखना पड़े, चेकिंग के लिए, तो आप इस नियत से कि अल्लाह मेरा मकसद नहीं है सिवाय कि इंसानों के फ़ायदे के लिए, उनके फलाह के लिए, क्योंकि ऐसे अमराज हो सकते हैं मर्द और औरतों को जिसमें वो शर्मगाह देखे बगैर उसका हल ना हो। तो लिहाजा आप चूंकि इंसानियत के फ़ायदे के लिए कर रहे हैं, आप वो काम कर सकते हैं, दीगर लोगों को वो चीज़ देखने की इजाज़त नहीं। फॉर एग्जाम्पल आपकी टेक्स्ट बुक है जिसके अंदर आप पढ़ रहे हैं कि पूरा ह्यूमन जो उसके अंदर के इंसानी शर्मगाह, उसका सेक्सुअल पार्ट्स और उसके डिटेल्स पढ़ रहे हैं, ये बुक कोई और नहीं देख सकता, आप देख सकते हैं, इसलिए कि आप स्टडी कर रहे हैं, आपके लिए ज़रूरी है, कोई और का देखना हराम होगा उस चीज़ को, ठीक है। तो बहरहाल आप चूंकि स्टडी कर रहे हैं तो इंशाल्लाह आपके देखने में गुनाह नहीं होगा, लेकिन हमेशा कराहत रखे और खामखा कोशिश ना करें कि देखने की, जो दिख जाए जो मजबूरी हो उस हद तक इंशाल्लाह जिस दुरुस्त होगा जी। दूसरा आपका हिस्सा क्या था? ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव, भाई ने एक अच्छा सवाल किया ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव के ताल्लुक से कि उसका खाने के जो साइड इफेक्ट्स होते हैं। देखिए मैंने अपनी पूरी बात के अंदर ही बार बार आपसे कहा इसके साइड इफेक्ट्स के जिम्मेदार आप लोग खुद हैं, और मैं भी जानता हूँ ये ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल्स होते हैं इतने साइड इफेक्ट्स हैं इसके। एक तो खुद औरत का जो पूरी मेंस्ट्रुअल साइकिल बिगड़ जाती है, उसका साइकोलॉजिकल कंडीशन ये होती है कि वो हमेशा परेशान और हमेशा चिड़चिड़ी हो जाती है, और उसके अलावा भी कैंसर और सडन डेथ्स और पता नहीं क्या क्या डेथ इसके नुकसान हैं। तो साइड इफेक्ट देखिए ये आपका मामला है, शरीयत के हद तक अगर थोड़ा सा डोज लिया जाए जो डोज की बुनियाद पर आपको साइड इफेक्ट जिसको ज़र नुकसान ना पहुँचे और फ़ायदा भी हो जाए, बहालत मजबूरी ठीक। हाई डोज लेना तो मैंने पहले कह दिया उलमा ने कहा हराम है, ठीक। तो लिहाजा अगर मजबूर हो इंसान और थोड़ा बहुत ओरल ले लें तो बहरहाल उसकी इजाज़त है, साइड इफेक्ट्स उसका अपना ज़ाती मसला है, क्या क्या होते हैं सबको पता है, खुद डॉक्टर्स भी बताते हैं ये होते हैं, खयाँ होती है और क्या क्या नहीं, बहरहाल साइड इफेक्ट उसका मसला है। लेकिन अगर उसके अलावा हल ना हो कोई और वो मजबूर हो बेचारे तो एक अलग बात है, लेकिन साइड इफेक्ट्स देखना करना वो आपका ज़ाती मसला है, उस मामले में जो है वो आपका और डॉक्टर का है, आप उससे पूछिए क्या साइड इफेक्ट्स होंगे क्या नहीं, और उसके मुताबिक आप वो रिस्क लेना चाहे तो आप आगे बढ़ सकते हैं, शरीयत ने थोड़ा बहुत लेने की इजाज़त दे दी है बस। जी वालेकुम भाई, मेरा नाम शेख इरफान है और मैं पेशे से एक तालिब इल्म हूँ। तो पहले तो ये जो आप काम कर रहे हैं, आपके ऐसे अगर 5% लोग उस दुनिया में आ गए तो इंशाल्लाह जो इस्लाम के नाम पर इतने दंगे फसाद हो रहे हैं वो बंद हो जाएंगे, और उसके बाद में कि सब लोग जब इस्लाम कबूल कर लेंगे तो इंशाल्लाह सब जान लेंगे कि इस्लाम एक अमन और शांति का मज़हब है। और दूसरी बात यह है कि आपके जो वॉलंटियर्स रात दिन यहाँ पे काम कर रहे हैं, जो छोटे छोटे बच्चे हैं रात भर यहाँ पे जाग जाग के आपके हमारे लिए जो काम कर रहे हैं, हमको कुछ तकलीफ़ ना हो, इसके लिए मेरी तरफ से तहे दिल से उनके लिए दुआ निकलती है। और मेरा सवाल यह है कि एक एक इंसान है जो एक लड़के के चाह में 2, 3, 5, 10 लड़कियां पैदा करते जाता है, और जब उसे आखिरी में एक लड़का हो जाता है तो वो अपने फैमिली मतलब प्लानिंग कर लेता है कि अब इसके बाद मैं बच्चा पैदा नहीं करूँगा, तो इसके लिए उसका फिर भाई ने एक सवाल किया कि अगर कोई शख्स है वो जो उसको लड़कियां पैदा होती हैं और उसके बाद फिर उसको एक लड़का पैदा हो जाता है तो फिर वो फैमिली प्लानिंग के नाम पर वो हमेशा के लिए औलाद पैदाइश बंद कर देता है, इस मामला क्या था? देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये शरीयत ने लड़कों और लड़कियों में फ़र्क नहीं किया, याद रखिए। अगर किसी को पूरी भी लड़कियाँ हों तो कोई बुरा आदमी नहीं है, वो कमतर आदमी नहीं है, सोसाइटी में उसका मुकाम कुछ कम नहीं हो जाता। इस शरीयत में तो लड़की जिसको पैदा हो 1, 2, 3 परवरिश करे, बालिग हो जाए, तालीम दे, शादी कर दे, वो आपसे फरमाते हैं मेरे साथ जन्नत में ऐसा होगा। एक शख्स उठा और कहा अल्लाह के रसूल 2 का क्या, तो कहा वो भी, और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 का पूछा जाता तो आप 1 पर भी यही कहते थे। तो इस शरीयत में तो बहरहाल वो कहते हैं लड़का पैदा होते हुए क्या करते, फिर हमेशगी वाला ऑपरेशन करा देते कुछ ना कुछ और फिर रोक देते, याद रखिए शरीयतन ये जायज़ नहीं है। हाँ आप ये प्लान कीजिए कि आगे औलाद नहीं करना जल्दी पैदा, ये अब नहीं करना है, लेकिन उसके लिए ये तरीक़ा इख्तियार करना कि ऑपरेशन करवा लेना ये नुकसान दे, इसलिए कि मैं ऐसे वाक़ जानता हूँ कि लड़कियाँ थी बहुत से लोगों को, ऑपरेशन करा लिया लड़का हो गया और परमानेंट ऑपरेशन करा लिया और उसके बाद ये हुआ कि लड़के का इंतकाल हो गया।
अब जो रास्ता था बंद ही कर लिया अपने हाथ से, है ना। तो बहरहाल ये होना नहीं चाहिए। और बहुत सी बार ये ऑपरेशन ही फेल जाते हैं, ये फेल जाते हैं ऑपरेशन। याद रखिए, एक साहब थे वो मुझे सुनाया करते थे वाकया। वो कहते थे कि वो उम्र में बहुत बड़े थे और उनके बहन भाई छोटे थे बहुत काफ़ी। एक बार मैंने ऐसे ही पूछ लिया कि आप में और आपके बहन भाई में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, मतलब एक क्या डायरेक्ट एकदम बहुत छोटे थे। मैंने कहा ये बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखता है, ये क्या है? तो कहा अल्लाह की तरफ से सज़ा है बोले अम्मी अब्बा को। बोला ये क्यों? बोले ऑपरेशन करा लिए थे, फ्री हो गए थे बोले, बाद में पैदा हो गए बोले। अल्हम्दुलिल्लाह बोले, अल्लाह ने उनको बता दिया ये गलत काम किए थे तुमने, उसके बाद भी मैं दे सकता हूँ। परमानेंट ऑपरेशन की बात भी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो जिसको पैदा होना है वो होके ही रहता, ठीक है। तो लिहाजा उनका वो अमल कराना, हमेशगी के लिए औलाद रोकना गलत है, याद रखिए। शरीयतन दुरुस्त नहीं है, जायज़ नहीं। हाँ, ये सोच ले कि भाई आगे नहीं करना है, हम नहीं करेंगे, तो उसके दूसरे तरीके हैं, लेकिन ये तरीका परमानेंट मेथड शरीयत इसकी इजाजत नहीं देता, ये दुरुस्त नहीं होगा, ये अल्लाह की फितरत में तब्दीली है और ये जायज़ नहीं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा सवाल ये था आपसे कि अगर किसी शख्स को पता चल जाए कि जो औलाद होने वाली है वो अबनॉर्मल है या फिजिकली हैंडीकैप है, तो उसके बारे में क्या उसका पैदा होना है ये जाए? और उसके बारे में अगर आज के समाज में कुछ लोग ये करते हैं, बच्चों को या तो आश्रम में डाल देते हैं या पागलखाने में डाल देते हैं, इसके बारे में मैंने सवाल किया कि अगर ऐसा बच्चा हो जिसमें कुछ नुक्स हो, कमजोरियाँ हो, डिफॉर्मिटीज़ हो, तो क्या ऐसे बच्चे का ज़ाया करना कैसा है? तो देखिए, बच्चा चाहे जितना भी डिफॉर्म हो, जितना भी ख़राब हो, अगर ज़िंदा है और माँ की जान को ख़तरा नहीं है तो उसका पैदा होना हक़ है, फर्स्ट राइट, ठीक। भाई का दूसरा हिस्सा था कि ऐसे बच्चों को लोग क्या करते फिर आश्रमों में इसमें डाल देते? नहीं, उनको आप पालेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस फरमाते हैं, तुम्हें तुम्हारे कमज़ोरों की वजह से रिस्क दिया जाता है। जो कमज़ोर होते हैं, माजूर बच्चे हैं, लंगड़े हैं, लूले हैं, अंधे हैं, काने हैं, चूँकि आप इनकी खिदमत करते हैं, ये कमज़ोरों की वजह से हमें रिस्क दिया जाता है, मालूम आपको? तो लिहाजा ऐसे बच्चे मुस्तहक नहीं है कि वो यतीम खाने या गैर मुस्लिम इदारों में भी डाल देते हैं उठा के ले जाके, तो ये मुस्तहक नहीं, इनको आप पालेंगे। और ऐसे वालदैन क्या कहेंगे इनको? एक कुत्ता बिल्ली को भी अगर आप देखेंगे ना, कि अगर उसका बच्चा मरा हुआ भी हो तो कई दिन मुँह में लेके घूमते हो कि कम से कम अगर जाग जाए तो क्या है। या जानवरों के बच्चे अगर मुर्दार पैदा हो तो जानवरों को आप देखिए हला हला के उठाना चाहते हैं उसको। पता नहीं इंसान इतने कठोर, इतने संगदिल और ऐसे कैसे जहन हो गए कि सीनों के बदले ऐसा लगता पत्थर है वहाँ, कि जो बच्चों के साथ ये सलूक, तो वो बच्चों को आप पालेंगे और वो बच्चे आपके साथ रहेंगे। और अल्लाह के रसूल की हदीस के मुताबिक इस उम्मत को हम अपने कमज़ोरों की वजह से रिस्क दिया जाता है। व्हाट इज़ द फेट ऑफ द वूमेन इन आखिरा हु हैज़ डन ट्यूबेक्टॉमी इन हर लाइफ? उस औरत का क्या होगा, उन्होंने सवाल किया, जिसने, मैंने जो ट्यूबल लाइगेशन कहा था, इसको ट्यूबेक्टॉमी बोलते हैं, वैसेक्टॉमी मर्दों पे होती है, ट्यूबेक्टॉमी औरतों में होती है, तो उसने वो अपना जिस्म का वो हिस्सा ज़ाया कर दिया, ख़त्म कर दिया, काट दिया, बनवा दिया, जिसकी वजह से औलाद वजूद में उसके पेट में अब नहीं आ सकती, उसका क्या होगा? बहरहाल देखिए, ऐसे लोग जो इस तरह का काम करते हैं जिससे हमेशा के लिए औलाद को रोक लिया जाता है, वो अल्लाह के सामने बहुत बड़े गुनहगार हैं। अब जिन्होंने कर लिया, लाइली में कर लिया, वो अल्लाह से तौबा करे, खूब तौबा करे, इस हद तक करे कि लगे कि अल्लाह ने उनको माफ़ कर दिया, इसलिए कि ये दुरुस्त नहीं है शरीयतन। लेकिन हरगिज़ ये ऐसा भी जुर्म नहीं है कि अब जहन्नुमी है तुम्हारे लिए, सिर्फ अल्लाह से तौबा कीजिए, तौबा के दरवाजे अल्लाह के हमेशा खुले। लाइलमी में हुआ गुनाह जानते मुझते हुआ, अब बस तौबा उसका है, तो आप खूब तौबा कीजिए, इसलिए कि आखिरत में क्या होंगे हम नहीं जानते, हमको नहीं पता, क्योंकि ये ऐसे गुनाह हैं जिनकी सज़ाएँ बताई नहीं गई। लेकिन जो बात बताई है समझ में आ रही, वो ये कि गुनाह का अमल था, लिहाजा अल्लाह से खूब तौबा करे, इतनी तौबा करे कि लगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको या उनको माफ़ कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम, हमारा नाम वजाहत अली है। हमारे दो सवाल है। पहला सवाल कि जो कपल 5-6 साल गैप रखना चाहते हैं और शरीयतन परमिसिबल स्टेप लेते हैं, जो कि हाउसवाइफ्स होते हैं और वो फिर भी 5-6 साल गैप रखना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या हुक्म है? और दूसरा सवाल, जो गायनकोलॉजिस्ट और डॉक्टर्स कहते हैं कि ये कामों में जो मुलविस हैं एबॉर्शन के और उसके, और कहते हैं कि हमारे पास जब पेशेंट आता है तो वो शरीयत ही सही बताता है या अपनी कहीं ना कहीं मजबूरी लेकर आता है, तो हम कहाँ तक उसको इंक्वायरी करेंगे और कहाँ तक करेंगे, तो क्या हम उसे कर सकते हैं? मैंने दो सवाल की, पहला ये था कि कोई हाउस वाइफ है या आम औरत है और वो चाहते हैं कि 4-5 साल बच्चे में गैप रखे, जिसके लिए वो हलाल तरीके इख्तियार करते जो मैंने बताए। तो देखिए, अगर वो हलाल तरीके इख्तियार करते हैं तो इंशाल्लाह गुनाहगार तो नहीं होंगे, लेकिन पसंदीदा अमल नहीं होगा। दोनों बातें बाएक वक्त हैं, मतलब इंशाल्लाह चूँकि वो हराम तरीक़ों की तरफ नहीं जा रहे तो गुनाहगार नहीं होंगे, लेकिन ये पसंदीदा अमल तो नहीं है, लेकिन फिर भी इंशाल्लाह अज़ीज़ वो गुनाहगार नहीं होंगे अल्लाह के सामने। पहला, अगर वो हलाल तरीक़ों से जा रहे हैं,
دوسرا ان کا سوال تھا کہ کچھ ڈاکٹرز کے پاس پیشنٹ آتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ واقعتاً جو ہے ہم جینوئن ہیں, شریعت کے مطابق آئے اور آپ کو یہ کام کرنا ہے, تو کیا ڈاکٹر اس معاملے میں کیا کریں؟ تو دیکھیے, سب سے پہلے ڈاکٹرز کو جو مسلم ڈاکٹرز ہیں میل فیمیل, ان کو شریعت کے مطابق سٹڈی کرنا چاہیے کہ کہاں تک جواز اور اجازت ہے, تاکہ ان کو بھی پتا ہو کہ جب پیشنٹ آ کر بتا رہا ہے تو کیا یہ شریعت سے ہے. جیسا کہ ایک ڈاکٹر کو میں نے کہتے ہوئے سنا, اللہ ان پر رحم کرے, بہت پرانی بات ہے, ہو سکتا ہے آپ تک علم حاصل کر لیے ہوں گے, انہوں نے کہا ان کو ایک بچی کو لے کر ایک عورت آئی, اور چونکہ میں چھوٹا تھا تو میں وہاں بیٹھا تھا, لیڈی ڈاکٹر تھے, میں بھی بیٹھا تھا وہاں, کسی وجہ سے میں گیا تھا, تو ایک بچی کو لے کر آئے, تو انہوں نے کہا کہ پھر پیدا کر لیے, کیا پوچھے عورت سے, پھر پیدا کر لیے, تو بولی ہاں ہو نا ہو نا ہو گئی بولی. اب مطلب آپ کسی کو پریشرائز کریں گے کہ بھائی پھر پیدا کر لیے تو کیا بیچاری بولیں گی, اب وہ اتنی پڑھی لکھی نہیں تھی, کہاں نہیں بس ہو گئی وہ, تو کہا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر ایک بچہ ہے اور پرورش نہ ہو سکے تو پہلے بچے کو گھوڑے پہ بٹھا کے لات مار دو, تو تم ابارشن کیوں نہیں کرا لیے؟ انہوں نے ہاؤ نا وہ بھی نہیں ہو سکا, بہت دن ہو گئے تھے. کہا ٹھیک ہے اگلی بار آنا ضرور, ہاں مطلب کسٹمر تیار کر رہے ہو اگلی بار کے لیے, اگلی بار آنا, ایسا کچھ ہو تو اپن کر لیں گے حساب حساب سے, ٹھیک ہے, مطلب سستے میں بھی کریں گے, غریب عورت تھی وہ, ٹھیک ہے تو اپن کر لیں گے. وہ چلے گئے, میں نے جب بات سن لی, مجھے تو کوئی علم بھی نہیں تھا, میں بہت چھوٹا تھا, بعد میں مجھے بات لیکن یاد رہی کلک اس کی کہ بچے کو گھوڑے بٹھا کے مار دینا. میں نے کافی تلاش کی, حدیث کبھی نہیں ملی مجھے آج تک, کہیں بھی نہیں ملی کہ اگر بچہ آپ کا دوسرا ہے اور پہلے کی طرح پرورش نہیں ہوتی تو گھوڑے بٹھا کے مار دینا, یہ نہ کوئی ضعیف روایت ملی نہ میرے کو آج تک کوئی موضوع روایت ملی. اب شاید ان تک وہیں پہنچی ہوئی ہے, انہوں نے گھڑ لی ہو, واللہ عالم نہ کیا ہوا, چونکہ وہ بات کہاں سے پتہ چلی انہیں. اور اگر اس حدیث کو حدیث مطلب اس بات کو حدیث مان لے, سمجھ لیجیے مان لے کہ حدیث ہے صرف بحث کی حد تک, تو کیا لفظ ہے اس کے اندر, گھوڑے میں بٹھا کر لات مار دے, تو گھوڑے بٹھا کے لات مار دو, وہ مریں گا تھوڑی ٹانگ ٹوٹیں گے اس کی, صرف پپا لو اس کو لنگڑا. حدیث میں ہوبہو الفاظ میں کرو نا عمل, گھوڑے بٹھا اور لات مارو پھر اس کو. اب گھوڑے کو یا بچے کو میرے کو نہیں معلوم کیا بولنا چاہ رہے تھے, اگر گھوڑے کو مارے تو گھوڑا راؤنڈ دے کے آئیں گا, بچے کو مارے تو بچہ گر کے منہ ہاتھ پھوٹیں گے, ہاتھ ٹوٹیں گے, پھر لنگڑا للہ پالو اس کو. تو حدیث پہ عمل کرو نا, حدیث پہ عمل ہونا چاہیے نا, مارنا کا ہے حدیث میں, گھوڑے بٹھا کے دھکا دے دو, دے دو دھکا. تو مجھے تعجب ہوا اس عورت نے کیسا بول دی تھی اتنی جسارت کی بات, اس لیے کہ اس سے تو انسانی زندگیاں پتہ نہیں کتنی مار دی ہوں گی اس نے اپنی زندگی میں. تو کچھ چند ٹکڑوں کے لیے آپ انسانی جان لے لیتے ہیں, وائٹ کالر مرڈرز کرتے ہیں ایسے, ہاں ابھارتے ہیں اس پر, ارے کر لو کچھ نہیں ہوتا, آسان ہے, ابھارتے ہوئے دیکھا کچھ لوگوں کو, ابھارتے ہیں لوگوں کو. دیکھیے سب سے پہلے میں کہوں گا انسانی جان کا جہاں بھی مسئلہ آتا ہے, اور اس حد تک نہیں, میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ لڑکیاں گاڑیاں چلاتی ہیں نا تو ان کو پہلے سکھایا جائے گاڑی چلانا, ورنہ یہ گاڑی غلط چلانا بھی انسانی جان سے کھلواڑ ہوتا ہے نا, جا کے ٹھوک کسی کو مار دیا آتا نہیں, اور آنکھ بند کر لیتی لڑکیاں تو اپنا وہ بیچارے کو سہنا ہو اس مرد کو یہ تکلیف پوری, آنکھ بند کر لیا بول کر, آنے والا بھی ان کو اٹھاتا ان کو پانی مارتا, وہ لنگڑا ہو گیا اس کا خون جا رہا ادھر ہی رہتا ہو, اس کو ہی اٹھا کے اس کو ہی پانی مارتا اور اس کو ہی ڈانٹتا, دیکھتا نہیں کہا دیکھو باجی اچھا چلا رہے تو غلط آیا. انسانی جان آپ جان بھی لے سکتے ہیں نا ایسی غلطی سے کسی کی, تو میں تو وہاں احتیاط کا بولتا ہوں. یہاں تو ڈاکٹرز اسلام میں برتھ پریونشن کی کیا حقیقت ہے, فیملی پلاننگ کیا ہوتی ہے, برتھ کنٹرول اور پریونشن یہ کیا ہوتا ہے, اس کی تفصیلات پہلے پڑھے, جس کے تعلق سے جو ہے محمد الجبالی کی بہت اچھی کتاب ہے برتھ پریونشن, بہت بہترین انداز سے اور لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کو لیتے ہوئے, چونکہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے رہنے والے ہیں, بہت اچھے انداز سے انہوں نے لکھا. یا پھر احمد ایچ سکر کی ایک پرانی کتاب ہے, وہ انہوں نے 72 میں لکھا تھا, 80 میں لکھا تھا, وہ کتاب بھی بڑی اچھی ہے لیکن اس میں تھوڑے سے آؤٹ ڈیٹ ہو گئی, چونکہ اس میں جو ٹیسٹ تھے وہ سب پرانے تھے, تو اس کے اندر بھی فیملی جو ہے فیملی ویلیوز ان اسلام یہ پڑھے, یا پھر محمد الجبالی کے نیٹ پہ مل جائیں گے آسانی سے, ان کی برتھ پریونشن بہترین کتاب ہے آج کے جدید دور میں, اس کو پڑھے پہلے, اور اس کے بعد اگر وہ آ کر بتاتا ہے میں شریعتاً فلاں ہوں فلاں ہوں, تب بھی آپ کو پتا ہو وہ جو بات بول رہا شریعتاً ہے نہیں ہے, تب آگے بڑھے, ورنہ آگے نہ بڑھے. اس لیے کہ بہت سارے علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر کوئی ڈاکٹر کسی بچے کو صرف ماں باپ کی بات سن کے شریعتاً وہ مارنا درست نہیں ابارشن کرتا ہے, اور اگر ماں بھی شامل ہے باپ بھی شامل ہے ڈاکٹر بھی ہے, تو یہ تینوں مل کے خون بہا دیں گے, خون بہا بچے کا خون بہا آدھا ہوتا ہے بڑے کا, خون بہا دیں گے کس کو, اس کے وارثوں کو, اگر باپ تیار نہیں تھا تو باپ کو جائیں گا, اگر ماں باپ دونوں تیار تھے تو بچے کے دادا دادی کو جائیں گا, خون بہا ڈاکٹر بھی دیں گا آدھا اور آدھا والدین دیں گے, سمجھے, اس لیے کہ وہ خون مرڈر میں شامل ہے اس کے,
تو یہ مرڈر مانا گیا شریعت میں حضرت کہ خون ہے قتل ہے بچوں کا ٹھیک ہے تو لہٰذا ڈاکٹرز کوئی قتل میں ہاتھ ڈالیں گا کوئی ڈاکٹر جانتے بوجھتے کسی بڑے آدمی کو مارنے میں نہیں تو بچوں کا بھی تو آپ پڑھے ڈاکٹرز بھی بڑے آسان اچھا تم بولے تو پھر ہم کر دیں نہیں آپ پڑھیں گے آپ دیکھیں گے اور پرکھیں گے اس شریعت کے مطابق ہے تو آگے بڑھیں گے ورنہ آپ کہیں گے کہ بھائی میں یہ کام نہیں کر سکتا آپ کسی اور کے پاس چل جائیے سیدھے سے اور اس کو بھی تاکید کرے کہ تم بھی کہیں مت جاؤ الحمدللہ میں نے ایسے ڈاکٹرز دیکھے اپنی زندگی میں جو واقعتاً جو لیڈیز آ رہے ہیں عورتیں آ رہی ہیں مرد ان کو ساتھ لا رہے ہیں سمجھا کر بھیجتے کہ باجی یا میل ہے فیمیل ہے سمجھا سمجھا کہ بیٹا اس کو پیدا ہونے دو پیدا ہونا اس کا حق ہے مت مارو اس کو تو لوگ آتے ہیں ابارشن کی نیت سے سمجھ کر بات جاتے ہیں لیکن میں نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں جو راستہ چلنے والوں کو پکڑ کے بلاتے آئیے یہ کر لیجیے فائدہ ہے بہت سنگین جرم ہے کیسے عجیب بات ہے قتل کے لیے آپ تیار ہیں قتل کے لیے تیاری قتل ہے مرڈر ہے قتل کے لیے تیار تو بہرحال ڈاکٹرز پڑھے پڑھ کر پھر ان کی رائے سننے کے بعد اپنی رائے رکھیں شریعتاً جواز ہے تو کراہت کے ساتھ آگے بڑھے اس میں بھی نہیں کہ اب شریعتاً جواز مل گیا کراہت کے ساتھ کہ ایک بڑی جان کو بچانے کے لیے ہم چھوٹی جان لے رہے ہیں اور اللہ میں معافی مانگتا ہوں تجھ سے اس کے لیے اس لیے کہ اس عورت کی جان بچانے میں یہ کام کر رہا ہوں بس اس کے تحت وہ کریں گے ورنہ بغیر پڑے کہ شرعی علم اس نے کہہ دیا کہ مولوی سے پوچھ لیا ہم نے مولوی نے کہا تم کر دو نہیں مولوی تو بول رہے 120 دن میں کر دو کبھی بھی شریعتاً 120 دن کیا کبھی بھی وجود میں آنے کے بعد آپ اس کو ضائع نہیں کر سکتے مسلم ڈاکٹر ہے پیشنٹ نان مسلم ہے تو کیا یہی معاملہ ہوگا اور اگر نان مسلم پیشنٹ آ کے اللیگل ابارشن اور اللیگل کانٹراسیپٹیو کا اگر بتاتا ہے تو معاملہ کیا رہے میں نے کہا کہ اگر ڈاکٹر مسلم ہے پیشنٹ نان مسلم ہے اور اللیگلی تو دیکھیے پیشنٹ مسلم ہو نان مسلم ہو انسانی حرمت وہی ہے اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کی حرمت یکساں ہے مسلم عورت کا بھی اور غیر مسلم عورت کا بھی یکساں حرمت ہے ان کی لیکن ہیومن ویلیوز سیم ہے اس عورت کی بھی اس عورت کی اس کے بچے کی اور اس بچے کی بھی تو لہٰذا ڈاکٹر نان مسلم عورت پہ بھی نہیں کر سکتا اس لیے کہ جو شریعت میں حرام ہے وہ سب کے لیے ہے مطلب اگر شریعت میں میری شراب پینا حرام ہے تو کسی کو پلانا بھی حرام ہے پھر آپ بولے کہ نان مسلم پی سکتا ہے پلا نہیں سکتے آپ اس کو ٹھیک ہے کہ اس کی شریعت میں جائز ہونے تھے ہم اپنی شریعت نہیں بدل سکتے لہٰذا نان مسلم پیشنٹس بھی آئے اور بولے تو ڈاکٹر اللیگلی کوئی کام نہیں کرے گا اور یہ کام بالکل ابارشن کا اس لیے کہ انسانی جان کا مسئلہ ہے اور کوئی بڑھاوا نہ دے ٹھیک ہے کسی کو مسئلہ ہے پرابلمس ہے تو آپ مشورے دے سکتے لیکن ڈائریکٹ ہر کوئی میں نے دیکھا ہے اور لیڈیز میں کامن ہوتا ہے اور اتنے بچے اب تو آپریشن کرا لو نا گویا ایسا ہے کہ مطلب کوئی بات ہی نہیں آپریشن کرانا کوئی حرام چیز ہے ہی نہیں بالکل کرا لو بس اٹھ کے بلکہ ایک صاحب نے تو ایک واقعہ سنایا واقعہ سن کے میرے آنکھ پہ کانٹے آ گئے ان کا حج کو نمبر لگ گیا انہوں نے کہا میں نے کہا ماشاء اللہ تو بولے بس ابھی دواخانے سے آ رہا ہوں ابارشن کرا کے سبحان اللہ میں نے کہا حج کو جانا تیرے پہ فرض نہیں تھا اور تیرے بیوی پہ بھی نہیں تھا اگر تو بیوی کو چھوڑ کے نہیں جا سکتا تھا تو بھی نہیں جانا تھا اور اس کی بیوی کو بھی لے جانا تھا تم نے کہا ایسا کام کیا جیسا کہ مجھے حج کو جانا ہے اور میرے باپ کی تجوری میں پیسہ ہے اسی گردن کاٹ کے پیسہ چرا کے حج کو جا رہا ہوں ویسے ہوا نا وہ چاہ رہے تھے عمر کیا مبارکباد دو لعنتی آدمی ایسا مبارکباد دیں گے اس کو حج کی ایسے حج کی کیا قبول کریں گے اللہ ایسا حج کہ تم حج کو نمبر لگ گیا بول کے اولاد چونکہ چار پانچ مہینے کی اولاد تھی اب حج کو نمبر لگ گیا بعد میں چانس نہیں ملیں گے اولاد ضائع کر دی سبحان کیسی شریعت کا مذاق بنا رہے دیکھ رہے ہیں ایک عمل کرنے جا رہے اللہ کے گھر اور وہیں اس کے احکامات کو ادھر پامال کرتے اولاد کو قتل کر کے وہ رب کیا قبول کریں گے آپ کی عبادت ہے کہ ایک طرف تو قتل کر دے دوسری طرف اس کے سمجھ سامنے اسی گھر کے پاس جا کے آپ یہاں سے بھی تو اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں نا کوئی ضروری تھوڑی وہیں جانا اللہ نے دیا ہے راستے کی سہولت صحت تو ٹھیک آپ کی صحت نہیں تھی نا اولاد تھی پیٹ میں تو نہیں جا سکتے تھے مت جائیے نہیں بولے اب چانس ملے گا نہیں ملے گا حج کمیٹی سے پھکٹ چھاپ ہو گیا تو ہم جا رہے ہیں مطلب تھوڑے سے پیسے بچانے کیا اس آدمی نے جب تو 40,000 میں ہوتا تھا شاید حج اور یہاں سے 1,00,000 میں ہوتا تھا اب تو بہت مہنگا ہو گیا تو تم نے صرف 60,000 کے لیے جان لے لیا پیدا ہونے کے بعد جاتے نہیں جاتے اگلے سال جاتے بیوی کو چھوڑ کر جاتے یہ کون سا حل تھا لیکن یہ سمجھ میں نہیں آیا مجھے یہ واقعہ تو پھر بھی کچھ سمجھ رہے اللہ کی بات کری بہت سے لوگ ایسے گھر میں شادیاں نکلنے والی دو تین بچے کو ضائع کر دو اس لیے کہ شادیاں ہیں گھومنا ہے سجنا ہے سنورنا ہے بچوں کو ضائع کرتے ہیں بچوں کو ضائع کرنا ایک ایسا معمول بنا دیا ہے کہ اللہ کی پناہ روز قیامت اللہ ان والدین سے بات نہیں کریں گا جو کہا نا وَإِذَ الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ وَالْمَلِكُ تَهِ کہ وہ اس لیے بچے سے پوچھیں گا کہ والدین سے اللہ کی ناراضگی ہوں گی تو اس سے بات نہیں کرنا ہے مجھے اس لیے اس سے پوچھوں گا کیا ہوا بہت سنگین جرم ہے اللہ رب العزت سے حفاظت فرمائے السلام علیکم اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ نکاح کے تعلق سے کہ دیندار کو معیار دینداری کو معیار بنایا جائے لیکن کچھ گھروں میں جب رشتہ بھیجا جاتا ہے تو حسب نصب کی بنیاد پہ اس کو ٹھکرا دیا جاتا ہے تو یہ کہاں تک صحیح ہے دیکھیے آپ نے فرمایا بھائی نے کہا کہ دینداری کو بنیاد بنائیے متفق علیہ روایت ہے لیکن بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ حسب نصب بھائی ان کا ننیا ددیال یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے اس بنیاد پہ ٹھکرا دیتے ہیں تو دیکھیے ہمارے لیے تو اصل دینداری ہی ہے
دینداری کو ہی ترجیح دینا چاہیے، والدین بھی اس چیز کو یاد رکھے، لڑکا ہو لڑکی ہو، آپ سامنے والا اپنا بہو لانا ہے یا اپنا جو ہے اپنی بیٹی کو بہانا داماد، ان معاملے میں دینداری کو ترجیح دے دی، کیا کماتا ہے انشاءاللہ آج کم کماتا ہے کل زیادہ کمائیں گا، اور نہیں بھی کمائے تو آخرت اصل چیز ہے کہ ان کی بن جائے، دیندار ہوں گا تو بچے دیندار ہوں گے، آخرت سنوریں گی، آخرت بنیں گی، تو لہٰذا دینداری کو ترجیح دیں۔ لیکن آج کل دینداری بہرحال کہیں نہ کہیں کچھ حد تک نہیں بہت حد تک مار کھا رہی، کہ ہمارے پاس اگر دیندار لڑکا ہے اور لڑکی کو رشتہ بھیجے تو بولتے ہیں ہماری لڑکی سے اتنا نہیں جمے گا دینداری، ہم نہیں دے سکتے بہرحال۔ لیکن پھر بھی دینداری ہی معیار ہونا چاہیے، لڑکے اس معیار کو ڈیمانڈ میں ڈالے اپنے، یہ ڈیمانڈ میں آئیں گا تو انشاءاللہ ایسی لڑکیاں بھی ہوں گی جو دینداری پہ، ورنہ آج بہت سی لڑکیاں دینداری پہ اس لیے نہیں چلتی ہے کہ ان کے گھر والے بولتے ہیں تم دیندار بن جاؤ گے ایسا لڑکا نہیں ملیں گا، تمہاری شادی میں تکلیف ہوں گی، لہٰذا کم دین پر چلو۔ تو بہرحال ڈیمانڈ ڈالیے، اور دینداری بولے تو واقعتاً دینداری، وہ نام نہاد دینداری نہیں کہ دیندار چاہیے اور پھر کپ کیسے تھے، چادر کیسی تھی، وہ پردے کیسے تھے، گھر کتنا تھا، کلر کیسا تھا، دینداری میں یہ سب نہیں آتا ہے۔ دینداری میں اس کے اس کا اسلام، اس کا توحید پرست، اس کا ارکان اسلام پہ عمل اور اس کے اخلاق، یہ دیکھنا ہے بس آپ کو، اس کے بعد وہ تنخواہ ونخواہ گھر سب ہو جاتا ہے بعد میں، اور آخرت میں تو جنت ہی ملیں گی نا اچھے لوگوں کو۔ تو دیندار ہوں گا داماد، دیندار ہوں گی بیٹی آپ کی جائیں گی، بچے دیندار ہوں گے، جنتی بنیں گے، تو بہرحال بہت سے فائدے۔ تو بہرحال دیندار ہی جو ہے دین مسئلہ ہے، شیخ وغیرہ یہ سب بہرحال یہ تو ہم نہ ڈسکس کریں تو یہ اچھا ہے کہ خاندانی جو حسب نصب ہوتا ہے کہ بھائی ہم فلاں ہیں تو فلاں کو دیں گے، ہم فلاں خاندان کے تو یہ خاندان میں نہیں جمتا، یہ چھوٹے اور ہم بڑے ہیں، شریعت میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اعلان کر دیا اور فرمایا تھا کہ میں نے جہالت کے تمام رسومات کو اپنے پیروں تلے رون دیا ہے، اس میں حسب نصب کی اونچ نیچ بھی اسی میں شامل ہے، ادر کی حسب نصب، ہم فلاں اور ہم فلاں رون دیا آپ نے، اور کہا کوئی عجم کوئی عرب پر اور کوئی عرب کوئی عجم پر افضل نہیں، کوئی کالا کوئی گورے پہ، کوئی گورا کوئی کالے پہ افضل نہیں، سوائے تقوی کی، تقویٰ کسی کا ماپا نہیں جا سکتا، تو بہرحال تقویٰ میں نے، اس کے علاوہ یہ تمام چیزیں بہرحال درست نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ فیض بھائی، یہ ٹاپک، یہ سوال ٹاپک سے ہٹ کے، لیکن چونکہ بہت بڑا مجموعہ یہاں موجود ہے اس لیے یہ سوال کرنا میں چاہتے ہیں۔ سوال اس طرح ہے کہ عام طور پہ جو عید کی جو شب ہوتی ہے یعنی چاند رات، اس کو لیلۃ الجائدہ کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے، تو اس کی حقیقت کیا ہے؟ کیونکہ بہت بڑی امت، مطلب امت کے لوگ اس کا مطلب عبادت وغیرہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس سے بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ لوگ رمضان کی جو آخری رات ہوتی، چاند رات جس کو بولتے ہیں، کل دکھیں گا چاند یا آج دکھیں گا، مطلب یا کل دکھیں گا جب بھی ہوں گے 29-30، تو اس کو لیلۃ الجائزہ بولتے ہیں، اس میں عبادتیں کرتے ہیں مخصوص ہیں۔ لیلۃ الجائزہ مطلب رات کی نام کا، یہ چاند رات کا یہ نام سنت سے بھی ثابت نہیں ہے، اور اس میں کوئی مخصوص عبادت ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو لیلۃ الجائزہ کی، پہلے تو یہ نام بھی سنت سے ثابت نہیں ہے، اب لوگ بولتے جائزہ مطلب کیا کیا اس پر رو نادم ہو، لیکن یہ نام بھی ثابت نہیں ہے، اور نہ اس رات میں جا کے کوئی خاص عبادت ہے۔ اگر آپ روز کرتے تھے عادی ہے تو اس دن بھی کر لیجئے، مخصوص اس کی کوئی اہمیت، مخصوص کوئی اعمال، کوئی عبادت، کوئی اذکار، کوئی چیز ثابت نہیں ہے، سوائے اس کے کہ آپ جو عام معمول روز کرتے، تہجد تو روز پڑھیے، فجر پڑھتے وہ کیجیے، لیکن مخصوص اس کی کوئی حیثیت یا اہمیت شریعت میں نہیں ہے۔ بھائی نے بہرحال ایک سوال کیا ہے کہ کچھ جگہ رشتے ہم لے جاتے ہیں تو بولتے ہیں کہ ہم کچھ شارٹ فیملی میں دینا ہے، مطلب کم تعداد ہو، جیسا لڑکا ہے بس ایک آدھ بہن ہو اس کو، اور بس اس طرح سے شارٹ فیملی میں دینا ہے، اس کا کیا ہے؟ تو دیکھیے یہ سب وہ جو منصوبہ بندی کے نام پہ غلط افکار، غلط باتیں پھیلائی گئی، اس کا نتیجہ ہی کہ کم بچے ہوں گے، چھوٹا خاندان ہوں گا تو بچی خوش رہیں گی، بچہ خوش رہیں گا، زیادہ کھانے پینے کو ملیں گا، فلاں ہوں گا، یہ سب اس ذہنیت کا نتیجہ یاد رکھے۔ تو امت مسلمہ کو اپنی ذہنیت کو تبدیل کرنا ہوگا۔ بلکہ ایک صاحب مجھے بتانے لگے کہ ان کا رشتہ کہیں وہ لے گئے اور ان کو دو مائیں تھیں، دو والدائیں تھیں ان کو، تو وہ ان کا رشتہ سب پسند آ گیا، اب جب گئے وہ دو والدائیں کو لے کے تو بولے ہم نہیں کر سکتے شادی، بولے آپ سے کیوں؟ بولے تو بولے اس سے ڈر لگتا، بولے ہم کو، مطلب ان کے والداؤں کی طرف ہاتھ بتا کے بول رہے ہیں کہ تمہارے والدین جیسے دو کی ہم کو ڈر لگتا ہے تم بھی کریں گے، کیسی عجیب بات ہے نا بہرحال۔ لیکن یہ ایک ذہنیت بن چکی ہے، یہ جو معیشت اکنامیکل سسٹم ہمارا ہے، اس سسٹم میں یہ سب چیزیں ڈال دی گئی کہ کم بچے ہونا اکنامی کو بڑھاتا ہے، فلاں کرتا ہے، تو لہٰذا یہ ان کی بدبختی ہے یا نا سمجھی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو ہے سمجھ دے۔ لیکن بہرحال یہ درست نہیں ہے، ایسا کہنا بالکل درست نہیں، یہ الگ بات ہے، کسی کو پسند ہے کہ وہ اس کا خاندان چھوٹا ہو، لیکن یہ اس بنیاد پہ کرتے ہیں کہ اگر خاندان چھوٹا ہوں گا تو فلاں فائدے ہوں گے، بچی کو کم کام کرنا پڑے گا، زیادہ پیسے، یہ بہرحال شریعت درست نہیں، دینداری اصل پیمانہ اور بنیاد ہے۔ کسی نے ایک سوال کیا، کوئی ڈاکٹر سلیم ہے، اف پیشنٹ از ولنگ ابارشن انڈر 12 ویکس ایز ایٹ دس ایج فیٹس از ناٹ الائیو، کین وی سجیسٹ فار دیٹ؟ کسی نے ایک سوال کیا، کوئی ڈاکٹر ہے کہ ایک پیشنٹ ہے جو چاہ رہا ہے کہ اس کا ابارشن ہو، اور 12th ہفتہ ہے، 12th ویک ہے،
ایز چونکہ فیٹس اس بچے کی عمر اس جنین جسو کہتے ہیں جنین کی عمر ابھی چونکہ 12 ہفتے ہیں صرف, تو کیا اس کو ہم ضائع کر سکتے ہیں چونکہ 12 ہفتوں میں وہ زندہ نہیں ہوتا. تو دیکھیے سب سے پہلی چیز میں نے اس چیز کی وضاحت کر دی تھی کہ شریعت میں ایک غلط فہمی کسی نے لا لی کہ 120 دن بولے تو 12 ویک کے اندر ہی ہو رہا ہو, معاف کرنا 16 ہوں گے ہفتے, تو چونکہ یہ 12 ہفتوں میں وہ بتا رہے ہیں 16 ہفتے نہیں ہوئے, 4 مہینے نہیں ہوئے, تو کیا اگر اس کے والدین راضی تو کر سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے شریعتاً اگر ماں کی جان کو خطرہ نہیں تو ڈاکٹر چاہے پیرنٹس ولنگ ہو یا چاہے پیرنٹس کچھ بھی کرے ڈاکٹر یہ کام نہیں کر سکتا شرعاً, یاد رکھیے. چونکہ وہ ابھی زندہ نہیں انسان ہونے کے اعتبار سے کہ اس پہ روح نہیں پھونکی گئی, لیکن پھر بھی وہ زندہ ہے, وہ ہلتا ہے, سب کچھ کرتا ہے, یاد رکھیں. لہٰذا یہ غلط فہمی تھی, پتہ نہیں کہاں سے آ گئی, اس حدیث کے شاید غلط مفہوم سے آئی کہ 4 مہینے بعد 120 دن بعد روح آتی, لہٰذا روح سے پہلے وہ بے جان ہوتا ہے, اس کو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. یہ بات بالکل درست نہیں, یاد رکھیں, بالکل صحیح نہیں ہے. لہٰذا 12 ویک ہو یا 12 دن ہو, آپ اس کو چاہے والدین راضی ہو چاہے والدین کچھ بھی کہیں, ڈاکٹر اس کا ابارشن نہیں کر سکتے, اس لیے کہ شریعت نے درست نہیں ہے. اگر ڈاکٹر وہ کریں گا تو اس کو خون بہا میں آدھا دینا پڑے گا اس کو, کہ تو اس کو مجبور تو نہیں کرنا نا, گلے پہ چاقو رکھ کرو نہیں, تو لہٰذا وہ مجبور نہیں ہے, لہٰذا وہ کہہ دے اور سمجھائے ایسے لوگوں کو کہ 120 دن سے کم بھی رہے تو بھی ضائع نہیں کیا سکتا, اس لیے کہ وجود میں آنے کے بعد پیدا ہونا اس کا حق ہے. جی السلام علیکم بھائی جی, میرے 2 سوال ہے, ایک جو نا ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے, اگر ٹاپک سے نہیں نا ایک الگ ان شاء اللہ لے لیں گے, چونکہ 2:05 ہو گئے تو پیچھے اور 4-5 لوگ ہیں. جی ٹھیک ہے, مباشرت کی جو بات ہو رہی ہے نا, تو کیا جنتی جو مباشرت بھی کریں گے اور کیا ان کو اولاد بھی ہوگی؟ کیا میں نے ایک سوال کیا کہ جنت میں جب میں نے مباشرت کی بات کی تو کیا جنت میں لوگ مباشرت کریں گی اور اولاد ہوں گی؟ تو صحیح جو علماء کے اقوال اور روایتوں سے پتہ چلتا ہے وہاں جنتی مباشرت کریں گے, لیکن نہ اولاد پیدا ہوں گی, نہ عورتوں کو حیض آئیں گا, نہ منی خارج ہوں گا, نہ کسی بھی قسم کی وہ جو غلاظت دنیا میں ہوتی وہ ہوں گی. ٹھیک ہے, تو جنت میں مباشرت کریں گے لیکن کوئی اولاد پیدا نہیں ہوں گی, کوئی عورتوں کو حیض نہیں آئیں گا, کوئی اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوں گی. جی السلام علیکم, میرے 2 سوال ہیں, بس ایک آپ کو اس میں سے, پیچھے اور 4-5 لوگ ہیں, ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, آپ کو ایک چوائس کر کے لکھ بس مجھے. چلے جی, ایک شخص ہے وہ اس کی شادی کی عمر ہو گئی ہے, گورنمنٹ جاب پہ, اس نے اس کے گھر والوں سے بات کیا کہ میری شادی کرنا ہے, تو اس کے گھر والے بولے تو ابھی بچہ ہے. جی ان کی ایک بہن بھی ہے سمجھو, اور اس نے بولا کہ پہلے بہن کے گھر تو وہ نہیں بولے ابھی تو بچہ ہی بولے تیرے بعد میں سوچیں گے, تو وہ کیا مسئلہ ہے؟ وہ گھر والے کے اس میں ہو کر شادی میں سمجھ رہا ہوں. میرا بھائی نے سوال کیا کہ ان کا ایک دوست ہے جو گورنمنٹ جاب پر ہے, لیکن جب نکاح کر انہوں نے اپنے والدین سے کہا تو انہوں نے کہا تم بچے ابھی تمہاری شادی نہیں کر سکتے, اور ان کی ایک بہن بھی ہے, وہ چاہ رہے پہلے ان کی ہو. دیکھیے امت مسلمہ میں یہ بھی ایک عجیب ایک رواج ہے کہ بولتے بہنوں کی شادی پہلے ہونا بھائیوں کی بات میں ہونا, یہ پتہ نہیں مطلب یہ کہاں سے آ گیا. دیکھیے جس کو رشتہ آ رہا ہے جہاں معاملہ ہو رہا ہے وہ کر لے. اب میں ایک مثال دے کے سمجھاتا ہوں, سمجھ لیجیے ہم اتنے لوگ اس شہر اورنگ آباد میں رہتے ہیں اور اتنے لوگوں سے یہ شہر بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب مجھے 2-3 بچیاں ہیں, 2-3 بچے ہیں, آپ کے گھر میں بھی 2-3 بچیاں ہیں, 2-3 بچے ہیں, اور ان کے گھر میں بھی بچے بچیاں, ان کے گھر میں بچے بچے ہیں, ان کے گھر میں بھی لڑکے لڑکیاں. اب میں چاہتا ہوں کہ میرے لڑکیوں کی شادی پہلے ہو, آپ چاہتے آپ کی لڑکیوں کی شادی پہلے ہو, آپ چاہتے آپ کی لڑکیوں کی پہلے شادی ہو, آپ چاہتے ہیں کہ لڑکیوں کیا یہ لڑکیوں کی شادی فرشتوں سے کرتے اب نہیں ہوں گی کس سے؟ تو جب میں اپنے لڑکوں کی شادی کروں گا تو کچھ کی لڑکیاں ریلیز ہوں گی ادھر سے, تو لڑکے فری ہوں گے ادھر سے شادی کے لیے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہاں ہر شخص نے لڑکی کی پہلے لڑکی کی عمر گزر کے بالکل ویسا ہوتا کہ کبھی کبھار وہ بولتے رسم کر دیتے لڑکے کا, رسم میں رسم کرنے کو بولتا ہوں لالی پاپ دے رہے اس کے ہاتھ میں, شادی نہیں ہوتی اس کی. اب 6-7 سال بےچارا خالی رسم بولتے بچے کو, آپ خوش بچہ بولتا میرے کو گاڑی ہونا تھا, آپ بولتے بیٹھے لالی پاپ تو لگ جاتا لالی پاپ تو رسم کر دیتے. اب شادی کب ہوتی ہے؟ رسم ہوا 20 سال کی عمر میں, شادی ہوتی 30-32 میں, تو لوگ بولتے بیٹا آپ تھوڑے دن کے لیے گائے کو, اب بس جانے کا وقت آ گیا, آدھی زندگی گزار لیا اور وہ کر رہے ہیں. تو بہرحال وہ والدین کو سمجھائے, ان کو منائے, ان کو بتائے, لڑکی سے پہلے لڑکے کی شادی بھی ہو سکتی ہے, بہنوں کے اندر چھوٹی بہن کی شادی بھی پہلے ہو سکتی ہے, سب سے چھوٹی کسی کی بھی ہو سکتی ہے, جس کو رشتہ ہے دے دیجیے بولنا, اسی طرح تو پھر ماحول میں شادیاں ہوں گی, ورنہ ہر شخص روک کے رکھا ہوا لڑکوں کو لڑکیوں کو کرنا ہے اس کی شادی, تو کس سے کریں گے لڑکیوں کی شادی؟ لڑکوں سے کرو تو پھر شروع ہوں گا معاملہ سب کے معاملہ, اور اسی سے نکال لیٹ ہو رہے ہیں. تو ان کے والدین کو بہرحال وہ سمجھائیں. جی السلام علیکم, اولاد نہ ہونے کے سائنٹیفک ریزن کیا ہے اور اسلامک کیا ہے؟ دیکھیے اولاد نہ ہونے کے سائنٹیفک ریزنس تو بہت زیادہ ہے, میرے لیے ممکن نہیں کہ میں اس کو وہ کر سکوں,
شرعی اعتبار سے آپ اللہ سے دعا کیجیے، اس لیے کہ کتنے بھی اگر ریزن ہو نہ ہونے کے، تب بھی ایک چیز دعا آپ کے پاس ایک بہترین ہتھیار ہے. اللہ رب العزت کے نبی، دو انبیاؤں کے واقعے قرآن نے لیے، ابراہیم علیہ السلام اور زکریا علیہ السلام، دونوں کو بوڑھی عمروں تک بال سفید ہونے تک، ابراہیم علیہ السلام کے تعلق ساتھ 80 یا اس سے زیادہ عمر تھی اور زکریا علیہ السلام بھی اسی طرح تب 90 یا کچھ عمر تھی تب ان کو اولادیں ہوئی. تو اصل یہ اللہ رب العزت جب چاہتا ہے، جس کو چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے، جتنے چاہتا ہے لڑکے لڑکیاں یا صرف لڑکے اور صرف لڑکیاں عطا کرتا ہے. یہ بات یاد رکھیے، قرآن کی ایک آیت ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے لڑکے، جس کو چاہتا ہے لڑکیاں، جس کو چاہتا ہے دونوں، اور جس کو چاہتا ہے کچھ عطا نہیں کرتا ہے. تو آپ دنیاوی اعتبار سے جو ہو سکتا ایسے لوگ کرتے رہیں، علاج کروائیں، لیکن اس کے ساتھ دعا یاد رکھیں، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا بڑی عمر میں سنی تھی. اور میں ایک واقعہ اپنی زندگی میں جانتا ہوں، ایک میرے نانا کے ایک دوست تھے، جو نانا کے ساتھ رہتے ان کو اولاد نہیں تھی، لیکن تمام نانا بتاتے رہتے تھے میرا دوست ہے اس کو اولاد نہیں ہے، تو ان کے ساتھ تھے وہ، لیکن الحمدللہ مجھے اچھے سے یاد ہے ان کو 82 سال کی جب تھے وہ تو ان کو پہلا لڑکا پیدا ہوا تھا، تو 82 ایئرس. ٹھیک، تو وہ دعا کرتے رہے اللہ سے. ٹھیک، اور بہرحال ان کا دوسرا، ان کی بیوی کا انتقال ہو گیا تھا، پھر انہوں نے دوسرا نکاح کیا تھا، اور اس بیوی سے جب ان کی ایج 82 تھی، اور وہ جب نانا سے ملنے آتے تو بچے کو ساتھ لاتے تھے، نانا کے بچوں کے بچے ہم ہیں، اور وہ ان کا بچہ چھوٹا سا لے کر آتے تھے. تو اصل یہ ہے دعا، تو وہ دعا کرتے رہے، دنیاوی اسباب کوششیں بھی کرتے رہے، دعا اصل ہے. اب کتنے اسباب اللہ عالم، بہت سے ہیں، اب سائنٹیفکلی آپ کو پڑھنا پڑے گا کتنے اسباب ہیں، لیکن آپ دنیاوی اعتبار سے علاج اور ساتھ میں اللہ سے دعا کیجیے. انشاءاللہ العزیز جو بھی ایسے لوگ ہیں جن کو اولاد نہیں، وہ دعا کرے، اور کوششیں لیکن اصل ہیں، کوششیں بھی ہو، علاج ہو، دوسرا نکاح بھی یہ کوشش میں شامل ہے، وہ بھی کرتے رہیں، اللہ سے دعا کریں انشاءاللہ العزیز اللہ اولاد عطا فرمائیں. جی بس جی. السلام علیکم. فیض بھائی، میرا ایک سوال ہے کہ ہم میڈیکل اسٹور پہ جو کانٹراسیپٹیو پلز جو بیچتے ہیں، تو کیا ہم ان کی مدد کر رہے ہیں ایسا کام کرنے میں جی، یا پھر اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ اگر ہم ان کو نہیں دیتے تو وہ تو کہیں نہ کہیں سے لے لیں گے. بھائی نے بڑا اچھا سوال کیا کہ اگر کوئی میڈیکل اسٹور چلاتا ہے، اب کچھ لوگ اس سے معنی حمل دوائیں چیزیں مانگنے آتے ہیں، تو وہ کیا کرے؟ دیکھیے پہلی چیز، جب بھی کوئی میڈیکل اسٹور یا ایسا کچھ چیز چلاتا ہے اور وہاں لوگ ایسی چیز مانگنے آتے ہیں، ود آؤٹ پرسکرپشن آپ نہیں دیں گے ان کو. کیوں؟ جب اس نے ڈاکٹر سے پرسکرائب کیا تو اس کا مطلب یہ کہ ایک اٹیسٹیشن، ایک سرٹیفکیٹ ہے کہ یہ لیگلی آ رہا ہے پورے پروسیس کے تھرو. ٹھیک ہے، چونکہ اب علماء تو اٹیسٹ یہاں نہیں کرتے ہندوستان میں، تو ڈاکٹرس تو کرتے ہیں، لیکن مسلم ڈاکٹرس اٹیسٹ کر رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، مطلب وہ چاہ رہا ہے. اس کے بعد اگر وہ آپ کے پاس دینے میں کوئی حرج نہیں آپ کو، اس کے بعد، ورنہ آپ کسی کو بھی دے دیں گے تو آج کہاں کہاں کیسے کیسے استعمال ہوتا دواؤں کا، آپ بھی جانتے ہو میں بھی جانتا ہوں. پرسکرپشن آپ دیکھیے، اسلام بھی بولتا ہے کہ جب تک کوئی چیز اٹیسٹ نہ ہو اس کو آپ نہ دیں، چونکہ دوائیں ایک مخصوص چیز ہے اور بالخصوص ایسی دوائیں جو معنی حمل کی ہیں یہ بہت خاص ہے، تو لہٰذا ڈاکٹرز کا پرسکرپشن لائیے. اس کے بعد وہ کوئی بھی ہو، آپ کو پوچھنا نہیں کون کیا کس کا، ڈاکٹرز کا پرسکرپشن مطلب اتھینٹیسٹی کچھ حد تک ہے، اس نے بتایا ہے اور ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کی مجبوری ہوں گی، دینے میں کوئی حرج نہیں. اب آپ کا سوال کہ ہم نہ دیں تو کہیں سے لیں گا؟ دیکھیے اگر وہ لیگلی نہیں آیا ہے تو جا کے لیگلی کہیں سے بھی لے، اس کا مسئلہ ہے، ہم لیکن ایسے گناہ میں اس کا ساتھ نہیں دے سکتے، اس بات کی آپ احتیاط کریں. السلام علیکم. میرا سوال یہ ہے کہ جو چار شادیوں کے تعلق سے ابھی آپ نے بات کی ہے، تو سورہ نساء میں جو شروعات میں یہ ہے کہ آپ چار شادیاں کیجیے، 3-2 یا، اور اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے تو پھر صرف ایک ہی نکاح کیجیے، اور وہیں سورہ نساء کی آگے کی جو آیت ہے اس میں ہے کہ آپ انصاف نہیں کر سکتے لوگوں، تو ان دو آیتوں کے مد نظر کیسے، کس طریقے سے چار شادیوں کے بعد کو لیا جائے گا؟ میں نے اچھا سوال کیا کہ ایک جگہ تو سورہ نساء میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ نکاح کرو، سورہ نساء آیت نمبر 3 میں نکاح کرو، 2-2، 3-3، 4-4، انصاف نہ کر سکو تو ایک کرو. اسی سورہ میں آگے فرمایا کہ تم انصاف نہ کر سکو گے عورتوں کے اندر. تو اب ان دونوں باتوں ہم کیسے سمجھیں گے؟ ہم یہ دیکھیں گے کہ صحابہ نے اس معاملے میں کیا کیا، اور صحابہ اور تابعین کی زندگی میں انہوں نے کیا کیا، اور اس بات کو کیسے سمجھا. تو صحابہ اور تابعین نے اس بات کو ایسے ہی سمجھا کہ انصاف کرنا مشکل ہے، ناممکن نہیں، مشکل ہے، چونکہ دو بیویوں کی انبن ہوتی فلاں ہوتی، مشکل ہے، ناممکن نہیں ہے. اسی لیے سلف صالحین میں آپ کو ایک سے زیادہ نکاح بالکل عام تھے، کسی نے بھی یہ معنی ہرگز نہیں لیا کہ اس آیت سے یہ معنی ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکتے لہذا نکاح مت کرو ایک سے زیادہ. یہ آیت اس کے لیے ہاں بالکل ہے، جو انصاف نہیں کر سکتا وہ نہ کرے. جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں، ایک بھی انہوں نے نکاح کیا، اس کے بیوی کا رنگ کم ہے، دوسرا کر لیا وہ گوری ہے تو اسی کے پیچھے لگ گئے، اس کو چھوڑ، نا انصافی کی، تو پھر ایسے آدمی کا نکاح نہیں کرنا چاہیے اس نے دوسرا. لیکن جو آدمی لگتا ہے انصاف کر سکتا ہے یقیناً وہ نکاح کر سکتا ہے، اس لیے کہ صحابہ نے اور تابعین نے اس آیت کو، کیوں تو آپ سے ان کے پاس یہ احکام آنے کے بعد بھی چھوٹے صحابہ تھے جو بڑے ہو کے نکاح کیے، پھر انہوں نے جو ایک سے زائد کیے، یہ اس کی دلیل ہے کہ مشکل ہے، محال اور ناممکن جیسی چیز نہیں ہے. بس سمجھانے کو کہا گیا کہ دیکھو ان کے احکامات دینا ہے تم کو اور بہت بار پامال ہوں گے، تو لہٰذا تھوڑا سا مشکل ہے لیکن ناممکن جیسے نہیں ہے، اور تابعین اور صحابہ کا یہ عمل ہمارے لیے دلیل ہے.
के लिए हम क्या ये समझ सकते हैं कि शौक के लिए आप दूसरा निकाह ना करें, कि आपको कोई दूसरी लड़की दिखने में पसंद है या सिर्फ खूबसूरती के लिए आपको पसंद है? हाँ, ये बिल्कुल हो सकता है उसमें कि शौक के लिए नहीं, जाहिर सी बात है निकाह शौक के लिए नहीं होगा। आप इसलिए करेंगे कि किसी भी लड़की को जब देखेंगे दीनदारी की बुनियाद पर, आप थोड़ी उसकी खूबसूरती देखें, ये तो बुनियादी गलत हुई ना। पहली लड़की भी दीनदारी, दूसरा निकाह भी दीनदारी, तीसरा भी दीनदारी, चौथा भी दीनदारी, दीनदारी बुनियाद है। तो लिहाजा आपको लगता है कि आपके पहले बीवी से दीनदारी औरत है जो आपके दीन में आपको मदद कर सकती है, आपके काम में हाथ बढ़ा सकती है, इससे होने वाली औलाद, बिल्कुल इस बुनियाद पे आप बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन ये शौक ही नहीं कि इससे अच्छी खूबसूरत वो मिल गई, इससे फलां वो मिल गई, ये तो फिर बहरहाल एक ओछापन है किसी चीज़ के पीछे। आज ये कल और कोई खूबसूरत आ जाएंगे तो क्या इसको छोड़ देंगे? बहरहाल वही माना है दीनदारी, तो करने वाला भी दीनदारी की बुनियाद पर, लाने वाली चीज़ को भी दीनदारी की बुनियाद पर परखेंगे। जी एक सवाल नहीं का, अच्छा सवाल है, बोले तो सबसे अच्छा है क्या वो पूछ लो। सलाम अलैकुम। एक मर्द को चार निकाह करने की इजाजत है, मगर क्या घरेलू झगड़ों की वजह से माँ बाप के बोलने पे या कई और बोलने से निकाह करना जरूरी है या शोहर की मर्जी से करना चाहिए? देखिए, इंसान एक से ज्यादा जो निकाह करेगा इसके लिए सिर्फ उसकी मर्जी होंगी, अगर उसको जरूरत है हाजत है वो करेगा, ठीक है। तो अगर किसी को हाजत है एक से ज्यादा निकाह करने की तो वो कर सकता है। ये अलग बात है झगड़े फितने फसाद होंगे तो उसका हल आपको निकालना पड़ेगा कि वालदेन को कैसे समझाएंगे, बीवी कैसा, वो आपका मसला है, लेकिन वो आपकी अपनी चॉइस है, इसमें किसी की इजाज़त की आपको ज़रूरत नहीं। अस्सलाम वालेकुम। मौल साहब, अब तक जितनी हमने बात की है, यानी ये तो सिर्फ मर्दों और औरतों को लेकर जो है तो बात, लेकिन एक और एक जमात हमारे पास, क्योंकि अब ये बहुत बड़ी तादाद में है जिनका ना हम औरतों में शुमार कर सकते हैं ना ही मर्दों में। जैसे पहले मौल साहब ने जो जिक्र किया कि नबी के ज़माने में भी एक जमात इस तरह की, तो इनका एक तो इस्लामी शरीयत से इनका कहाँ जिक्र है, और दूसरा कि ये जो जमात है आज हमारे पास तो इनका यानी वजूद हुआ कहाँ से, ये एक बेसिक कंसेप्ट जो अब तक क्लियर ही नहीं। भाई ने एक अच्छा सवाल किया कि मुखन्नस लोग होते हैं, हिजड़े जिनको आम जबान में बोलते हैं, मेल फीमेल जो दोनों नहीं होते हैं, उसका शरीयत में क्या मुकाम है और इनका क्या मामला है? तो देखिए, शरई एतबार से वो भी अल्लाह के बंदे हैं, सिवाय इसके कि उनमें जिस्मानी या साइकोलॉजी या हार्मोनल कुछ तब्दीलियां होती है, फिजिकल या हार्मोनल कुछ ऐसे चेंजेस बॉडी में होते हैं वजह से जिसके तरफ ज़्यादा होते हैं उस तरफ हो जाते हैं। अगर मर्दों जैसे हो तो मर्दों की तरफ, औरतों जैसे तो औरतों की तरफ, ठीक है। तो इनकी कई अकसाम होती है, ठीक है, कुछ मेल की तरफ होते हैं और कुछ फीमेल की तरफ होते हैं, दोनों बातें, कुछ मेल की तरफ होते हैं फीमेल औसाफ होते हैं, कुछ फीमेल की तरफ होते हैं मेल औसाफ होते हैं, ठीक है। तो बहरहाल लेकिन ये अल्लाह के मुकम्मल बंदे हैं, इनकी मुकम्मल अल्लाह के पास वही हैसियत है, आखिरत में क्या अंजाम होगा वल्लाहु आलम, वो उस मामले में हम नहीं जानते, ठीक है। वो जिसकी तरफ ज़्यादा होंगे हो सकता है अल्लाह उस मामले में फैसला करे, वल्लाहु आलम, ठीक है। तो वो चीज़ हमको समझना है। दूसरा, ये बुरे नहीं होते, हर समाज ने इन लोगों को बुरा कहकर निकाल दिया, जिसकी बुनियाद पर होता ये कि ये एक अलग कम्युनिटी सोसाइटी बनाते हैं, इसमें खूब शर खूब फितना करते हैं और बुराई की तरफ ज़्यादा मायल हो जाते हैं। अब शरीयत में इसका क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस में बयान किया वो हिजड़े वो मुखन्नस लोग हैं जो गंदे होते हैं, उनको घर से और बस्ती से निकालना, अच्छों को नहीं, गंदे, इसलिए कि ये चूँकि इनमें कुछ जिस्मानी डिफेक्ट्स होते हैं, साइकोलॉजिकली ये मर्द और औरतों की तरफ नहीं होते हैं, लिहाजा ये फिजिकली बहुत फिट होते हैं, याद रखिए। इस वजह से आप देखेंगे बादशाहों के पास काम करने के लिए खुद हरमैन के अंदर बहुत से लोग जो मुखन्नस काम करते हैं उनको रखा गया, इसलिए कि दिन रात करते मर्द औरतों दोनों में काम करते जाकर, एक तो ये सहूलत हो जाती है कि औरतों की सफाई मर्दों का सब कर लेते हैं और दिन और रात काम करते हैं, इसलिए कि ये जिस्मानी एतबार से बहुत जिसको कहेंगे बहुत ज़्यादा वर्क कर पाते हैं, इसलिए कि वो सेक्सुअली जो है उनका मामला वैसा नहीं होता, ठीक। तो शरीयत में इनका मुकाम है, अल्लाह के पास इनका मुकाम है, इस्लाम में अगर है तो ये मोमिन है, नमाज रोज़ा ज़कात सब इन पर वाजिब है। भाई जो है तो कुरान में अपना नहीं, इनका कोई जिक्र कुरान में नहीं, कुरान में इनका जिक्र नहीं, बस मैं इसको ये कहूँगा कि जिसकी तरफ ज़्यादा मायल है उस तरफ उसमें शामिल कर सकते हैं अपने आप को, मर्दों की तरफ तो ईमान वालों में और औरतों की तरफ तो ईमान वालियों में। जी अस्सलाम वालेकुम फैज भाई, मेरा नाम फरदीन सिद्दीकी और मैं बाय क्वालिफिकेशन साइकोलॉजिस्ट हूँ। तो मेरा सवाल ये है कि इमरजेंसी कॉन्सेप्टिव पिल्स के बारे में आपने जो बताया कि कम मिकदार में ले सकते हैं कुछ उन्माओं का, ये तो एक्चुअली कैसा है? जो बेसिक हमारा नज़रिया है कि हमल कायम होने से पहले रोकना है, और इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल्स है वो इस तरह से काम करती है कि जैसे पहली रात में किसी का हो गया है आपस में तो क्रोमोजोम जो है तो ओव्यूम से जाके मिल चुका है, यानी हमल कायम होने की प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई है, और ये गोली 72 घंटे के अंदर जब हम इस्तेमाल करते हैं तो ये उस प्रोसीडिंग को रोकता है, यानी आगे अलग जो स्टेजेस है हमल की उसमें नहीं पहुंचने देता है। तो ये किस तरह से, यानी हम ये भी एक तरह का अर्ली अबॉर्शन हो गया। अच्छा सवाल किया कि जो मैंने कहा जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल होती है इमरजेंसी में जो ली जाती है वो भी तो वही काम करती है जिस तरह से दूसरे कॉन्ट्रासेप्टिव वजूद में आने के बाद करते हैं। देखिए, मैंने उसकी एक तो वजाहत की वो क्या है, दूसरा उसको बिना शरई उज्र के कोई नहीं ले सकता है,
ورنہ وہ تو پھر ویسے ہی ہو جائیں گا کہ آپ ارلی اسٹیج ابارشن مطلب بالکل شروعات میں, ٹھیک ہے, تو بنا شرعی عذر کے وہ نہیں لی جا سکتی ادا کی. شرعی عذر کیا ہو سکتا ہے کہ ہم بستری منع تھی یا احتیاط کا حکم تھا, وجود میں آنے سے ماں کی جان کو خطرہ ہو سکتا, تب اس حالت میں, سمجھ رہے آپ, وہ چیز بھی تب اس حالت میں لی جائیں گی جب ضرورت ہے. عمومی اعتبار سے میں نے نہیں کہا کہ تھوڑی مقدار میں, کانٹرسیپٹیو پلس اگر تھوڑی مقدار میں ہو جیسے جنرل ہوتے وہ جائز ہے, لیکن جو بڑی مقدار میں جیسا یہ جو ایمرجنسی کانٹرسیپٹیو, یہ تو بڑی مقدار میں لی جاتی, مطلب ہیوی اس میں ہارمونس ہوتے ہیں, تو اس کو تو منع کیا علماء نے, سوائے اس کے جو مجبور کر دیا جائے یا مجبور ہو جائے یا صحت ساتھ نہ دے یا ڈاکٹر نے کہا تھا کہ ہم بستری نہ کرو وجود میں آنے سے ماں کی جان کو خطرہ ہے, تب اس صورت میں یہ لیا جا سکتا ہے, ورنہ عام حالت میں درست نہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.